والسلام على رسول الله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل خالصا لوجهك الكريم وبارك لنا فيه وزدنا منه على ميزان حسناتنا يوم القيامة رب العالمين. أما بعد، سورة طه، سورة بہت ساری باتوں اور مقاصد اور موضوعات کے ساتھ ساتھ ہے. قرآن اور اسی قرآن اور وحی کی روشنی میں اللہ کی طرف دعوت تبلیغ گزارا کہ ہم ٹاپک یہ بھی ہے سورت کا، پہلی سورت ہے زور آور اور الفاظ کی طاقت رکھنے والی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طه حروف مقطعة اللہ عالم مراد، لیکن اکرمہ وغیرہ کہتے ہیں کہ یہ بمعنی یا رجل کے اے بندے، غیر عربی کلمہ ہے اور یا رجل کے معنی میں، لیکن اس سے مفسر مقطعات ہی شمار کر رہے ہیں. ما انزلنا عليك القرآن، ہم نے نہیں اتارا پر قرآن کو لتشقى، کہ آپ مشقت میں پڑھیں. مشقت کے دین نہیں، مجھے تو آسانی پر آم گرام. وما جعل عليكم في الدين من حرج، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، يسروا ولا تعسروا، يسرا ولا تعسر، تشقى. بعض نے اس کو شقاوت سے مل گیا کہ آپ وقت پہنچ گیا نہیں، بلکہ انہوں نے ایک بخت بنانے کے لیے کتاب آئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے بڑے محب تھے، اور بخاری کی 11:30 نمبر حدیث، جتنا لمبا قیام کرتے حتی تورط قدماہ، ہو کہ پاؤں مبارک ان کے سوج جاتے تھے. عائشہ نے کہا کہ رسول اللہ نے اگلے میرے تمام گناہ معاف کر دی، پھر بھی اتنی محنت خال فلا کن عبدا شکورا، کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ ہوا، عبادت شکر ہے. تو یہ رحمت بنا کر اللہ نے قرآن کو بھیجا ہے. بخاری کی روایت 71 اور مسلم میں بھی ہے 10:37، من يرد الله به خير يفقهه في الدين. اللہ جسے اس سے خیر کا ارادہ کرے، قرآن و حدیث کا فہم اسے عطا کرائے. یہ خیر کے ارادے ہوتے ہیں، قرآن کا دیے جانا اور ملنا، ہر بندے کو اللہ نصیب بھی نہیں کرتا. اللہ تذکرۃ لمن یخشا، مگر یہ نصیحت لمن نصیب بندے کے لیے شان ڈرتا ہوتا اس کے لیے نصیحت ہے. بل للمتقین تذکرۃ لمن یخشا تنزیلا ممن خلق الارض، نازل اسے کیا گیا ممن خلق الارض، سب اللہ کی جانب سے اس نے پیدا کیا زمین کو، سماوات اور اسمان کو، علا بلند، اس نے بلند اسمان علا بلند، تو اس نے بلند اسمان پیدا کیا، اس اللہ کی جانب سے اسے اتارا گیا. الرحمن کون سا اللہ ہو؟ الرحمن الرحمن، العرش استوى وعرش مستوی، العرش استوى. ہم نے بات کی جو قرآن میں 7 مرتبہ آیا ہے، یہ 7 مرتبہ ہونے ہی اشارہ کرتا ہے کہ اللہ 7 آسمانوں کے اوپر عرش پر ہے. له ما في السماوات، اللہ عرش پر ہے، دور ہے، تو معنی یہ نہیں ہے کہ کائنات میں اس کی نہ ہو یا کائنات پر حکومت نہ چلے. اس نے فرمایا له ما في السماوات وما في الارض، سب اللہ کے لیے وہ سب کچھ آسمانوں میں، وما في الارض جو زمین میں، وما بينهما اور جو ان دونوں کے درمیان، آسمان و زمین کے درمیان، وما تحت الثرى. امام قتادہ کہتے ہیں الثرى کے متعلق یہ گیلی مٹی بکل لشے ہیں، نمناک اور گیلی مٹی ہے، اس کے نیچے جو کچھ ہے، جو نیچے جاتے جو ہیں مخفی ہیں، لا اور بھی اللہ کی وما تحت الثرى. بعض نے مطلب مٹی بھی کی، یہ معنی اس کا تفسیر کرتے ہیں، صحیح معنی یہی ہے. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ، وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ، اگر آپ بات کو جہری انداز سے کریں، اونچی آواز سے کریں، فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، تو بے شک
اللہ تعالیٰ جی راسے گا تو بھی مسئلہ نہیں ہے اللہ کے لئے کہ فَإِنَّوْ يَعْلَمَ السِّرَّ وَجَانْتَ السِّرَّ وَشِيدَ بَاتْ وَأَخْفَا اور بہت وَشِيدَ وَمَخْفِ سر اور اخفا ہے اور تبری صاحب کہتے ہیں کہ سر جو دوسروں کے ساتھ ہوتا ہے سر راز ہوتا ہے آپ کسی سے چھپ کر بات کرتے ہیں اور اخفا عام مخفی کرنا ہے راز کی مخفی بات یا عام مخفی بات ہے یعنی وہ سر رو اخفا تو کسی شیئر کی جائے چھپ کر یا نہ کی جائے چھپائی جائے دونوں کر لیا جاتا ہے یعنی سر رو اخفا جہاں تو بلا اولاد آتے ہیں اس کی تو بات ہی نہ کیا اللہ لا الہ الا ہو نیوک الہ مگر ویک اللہ لہو الاسماء والحسنى اس کے پیارے پیارے نام و تحسین نام پیارے نام العالمین وانا تاک حدیث موسیٰ کے آپ کے پاس نہیں ہے خبر موسیٰ علیہ السلام کی کون سی ادھر آنا را جب انہوں نے دیکھی آت فقال کہا یہ ابن اہل سے ام کتو تم رہو انگیا نسکنار میں نے مانوس کیا دیکھی آت علیاتی کمینا بقبسن شاید کمال مارے پاس آؤں اس آگ میں سے بقبسن کوئی انگارا کوئی انگارا مارے پاس لے آؤں اس زمانے میں لائٹ بیٹری وغیرہ میں ہوتی نہیں تھی آگ سے ہی خام دیا جاتا تھا روشنی کر اور جدو عدد نارے ہوتا ہے پاؤں اس آگ پر کوئی رہنمائی ہدایت رہنمائی پاؤں کی ہو راستہ رہا رہا کچھ معاملہ ڈسکس کروں فَلَمَّا تَعَمُوا لِيَا فَلَمَّا عَتَاهَا جب ان کے پاس آئے اس آگ کے پاس موسیٰ علیہ السلام نُو لیا آواز دی گئی یا موسیٰ اے موسیٰ اے موسیٰ کہتے نام لے گا تنبیہ دی کہ ایک بڑے کہ ہم جانتے ہیں آپ اندھا پریشان تھا ایک آدمی آپ کو ویسے تو بندہ کہیں اور روکے آپ پریشان ہو نام لے گا تو کہہ رہے ہیں او فلانے رکھ کیا حال ہے تو آپ کم پریشان ہے اتنا سمجھ جائے کہ بندہ جانتا ہے یعنی کون اور پہلے میں وہ ایک جو اس نے ترجل کر کے پکارا بندہ کر کے پکارا آپ یہ بھی سوچیں کہ وہ کون ہے اور جانتا بھی نہیں ہے ایک خوفیہ ہو کر اس نے ہے کون یا موسیٰ یا موسیٰ انی انا ربکا بشک میں تیرا ربو فخلع علیک اتار دیجئے نالے اپنے دونوں جوتے جوتے اتار دیجئے میں در رب ہوں جوتے اتاری جوتے کیوں اتاری ہیں مفسرین نے بڑا لکھا کسی نے کہا کہ گدھے کے چمڑے کے بنے گئے جوتے تھے اس لئے اتارنے کا کہا کسی نے اور معنی بیان کی ہے ممتبری صاحب صاحب کون سے گھر ایک اچھا محاکمہ کرتے ہیں کہتے ہیں اس لئے کہا کہ جوتے اتاری ہیں تاکہ ننگے پاؤں اس پیاری سمیت پر جہاں تجلیات ہیں وہ برکتیں ہیں ان کے بدن کو چھوئے ہیں بدن کو جوتا ہے آپ نے بدن ہے آپ نہیں ٹچ ہوگی چیزیں جوتے کے ساتھ ٹچ ہونی ہو اسی طرح کی پتا نا آنے کا کیا ہوتا ہے اپنے بیٹے کا بہت سا کپڑے کے اوپر سے لیتے ہیں اور ایک ایک کپڑا ہٹا کر اس کے منہ کا وغیرہ بہت سا لیتے ہیں ہاتھ کر لیتے ہیں بازو کر لیتے ہیں فرق تو ہے تو رہنا تاکہ برکت جو ہے مبارک والی انہیں کبھی والے مقدل سے دعا ملے وہ یہ کہہ دیتے بار اللہ کا حکم تھا بھائی اس کی جو بھی ہو جو تو جو ہے اتار ایسے بھی مقدس مقامات پر جوتے نہیں پہنے جاتے نا مسجد میں آتے ہیں اگر جوتا گندا ہے نماز نہیں ہوتی اس سے ہاں اگر صاف ہے پھر اس کی اجازت ہے لیکن کم از کم یہ تو سمجھ آئی نہیں جگہ کا تقدس ہے گندا جوتا نہیں چلے گا پاک جوتا چلے گا یا جوتوں کے بغیر بندہ آئے گا نماز ہو جاتی ہے وعدہ ایک بات ہے کہ اس وقت آپ اگر سنت پوری کریں گے تو احتیاط سے کیجیے عوام جو کہ جائے نہیں خبروں میں وہ تو نفی ہوتی ہے چیزوں کو محسوس نہیں ہوتی ہے اور بعض لوگ تیزی دکھاتے ہیں فراست ہوتی نہیں ہے فقاعت ہوتی نہیں ہے بس جی بس جو جائز ہے کیے جائے رسول اللہ کی شریعت یہ نہیں تھی جائز ہے کیے جائیں اور رسول اللہ کے طریقے سے کیے جائیں اچھے اللہ سے کی ہے ہر کام ہر وقت کرنے کا نہیں ہوتا آپ نے اس مسئلے پر عمل کرنا ہو تو پہلے اچھی طرح اپنے مقدمے کو قائل کریں حدیث سنائیے والی نماز ہو جاتی ہے یہ حدیث ہے یہ حوالہ ہے یہ حوالہ ہے یہ حوالہ ہے
اور پھر وہی جو ان کی اپنی جان سازی کی ہے ان کے سامنے اگر پڑھ دیں پڑھا دیں تو مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ جاہل معاشرے میں کام کریں گے تو مسائل بنیں گے, اتنے کھڑے ہوں گے. انک بالوادی المقدس طوا, بے شک آپ مقدس وادی میں ہیں. مقدس بن عزت صاحب کہتے ہیں المبارک, طوا امجد صاحب کہتے ہیں اسم الوادی, اسم وادی کا نام ہے. مقدس وادی جو کہ طوا ہوا, آپ اس میں آئے ہیں. بتایا کہ آپ جو مقدس وادی طوا میں قدم رکھ چکے ہیں. پتا ہے کہ بندے کو نہیں خبر کہ میں کہاں کھڑا ہوں. آپ پھر بتائیں غیر مسجد ہے, کیا کر رہے ہیں؟ اگلا جا گیا تو یہ آپ مقدس وادی طوا میں ہیں, اس لیے جوتے اتاریے اور یہاں آئیے. بالوادی المقدس طوا, انی انا ربک فاخلع نعلیک. مسئلہ سمجھنے کا یہ ہے, بہت سارے معاملات قرآن و حدیث کے بہت سارے احکامات انسانوں کی آزمائش کے لیے اور ان کے ایمان کی آزمائش کے لیے بھی اللہ نے رکھے ہوتے ہیں. مسئلہ سمجھیں گے آپ, اللہ اس بات پر قادر ہے, اللہ ہماری طرف نہیں ہے نا کہ ہم سمجھانا چاہ رہے ہوتے ہیں سمجھا نہیں پاتے. اللہ اس بات پر قادر ہے کہ ہر چیز ہر انسان کو الف بے تے اسے کی طرح سمجھا دیا. قادر ہے کہ نہیں اس میں؟ قادر ہے. لیکن پھر بھی اللہ نے قرآن میں حدیث میں ہر چیز الف بے تے اسے کی طرح نہیں سمجھائی, بلکہ چونکہ لیبل رکمائی کو احسن عملہ ہے اور فعمل نبی نے خود مزید فتبعون مارد شعبات کا منظر دیکھ رہے ہیں. بعض چیزیں اللہ رب العالمین نے انسانوں کی آزمائش کے لیے تھوڑی مشکل چھوڑی ہے, انسانوں کی آزمائش کے لیے, تاکہ اللہ دیکھے ایوکم احسن عملا, کہ کون میری ہر بات مانتا ہے جو سمجھ آتی ہے اور کون جو سمجھ نہیں آتی. اتنی باتیں نہیں بلانی, یہ سب کے آخر میں ہمیں چاہیے ہوگی اور قرآن میں بار بار چاہیے ہوگی, حدیث میں بار بار, اور آپ کو بھی چاہیے ہوگی اپنے شاگردوں اپنے مقدمیوں کو سمجھانے کے لیے چاہیے ہوگی. اللہ نے جہاں انسان کے عمل کی آزمائش کر لی ہے نا, وہاں اللہ نے انسان کے علم کی بھی آزمائش کر لی ہے. کون ہے جسے میری بات نہیں سمجھ آئی اور کہتا کہ جی جو اللہ نے کہا ٹھیک کہا, میں عقل پرست نہیں ہوں, عقل نہیں مانتی, نہ مانے اور وہی سمجھ آتی, نہ آئے اور ذہن کو نہیں لگتی نہ لگے. اور کون ہے جو کہتا ہے نہیں جی بس میری عقل نہیں مانتی, بس مطلب نہیں مانتا. یہ بھی تو اللہ نے تفریح کرنی ہے. کون عقل کی مانتا ہے, لاجک کی مانتا ہے, لوگوں کی مانتا ہے, آرا اور مذاہب اور افکار اور نظریات مانتا ہے, کون میری مانتا ہے؟ اس لیے اللہ نے پھر کچھ علمی آزمائش کے لیے کچھ چیزیں ایسی رکھی ہیں جو بندوں کو سمجھ بآسانی سے نہیں ہے. قرآن نے خود کہا بھی ہے, بعض چیزیں وہاں ہن ام الکتاب اخر متشابہات, محکم آہر بندے کو سمجھ آتی ہیں, دوسری متشابہ ہیں جو صرف راسخین فی علم کو سمجھ آتی ہیں. سورہ عمران میں ہم تفصیل باتیں کریں گے توفیق سے بھی. تو یہ جب آپ ابھی ذہن میں بٹھا دیں گے تو اس کے بعد اگر کوئی بات نہ سمجھ آئی قرآن کی تو بھی آپ نے آگے بند کر کے کہنا کہ جی ٹھیک ہے, میں تو مجبور ہوں, میرا علم کمزور ہے, میں راسخین میں سے نہیں ہوں. اللہ کی بات ٹھیک. ان جگہوں میں سے ایک مقام یہ ہے کہ اللہ رب العالمین موسیٰ علیہ السلام کو پکارتے ہیں اور نخل سے آواز آتی ہے کہ جی اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبد, میں اللہ. اے تو یہ جانی ہے اللہ کی ہستی کو انسانوں کے مشابہ نہیں کیا جا سکتا. ہم وہ ہیں, میں بھی یہاں ہوں تو باہر نہیں, میں یہاں ہوں میں بڑی گارا نہیں, میں وہاں ہوں میں یہاں نہیں. اللہ کی ہستی ایسی نہیں ہے. اگر وہ کہیں گے کہ میں آخری پیر آسمان دنیا کو آتا ہوں تو روز بھی عرش خالی ہو جائے گا, یہ بات نہیں. اللہ کی ہستی انسانوں پر قیاس ہی نہیں ہو سکتی. اللہ نے کہا میں ہوں تیرا رب, جس بھی اس طرح اس کی شان کے لائق تھا تجلی کر گیا, جس طرح بھی اللہ خود تھا اللہ مخاطب ہوا, روشنی نظر آئی ہے اللہ نے بات کی. اب دیکھیں جو گمراہی آپ یہاں ثابت کریں گے وہ آپ گلے پڑ جائے گی,
مثلا بعض نے ثابت کیا کہ جی دیکھیں اللہ ہر جگہ ہے، اللہ ہر جگہ ہے، اور جی کیا ہے کہ بڑی پیش کی جاتی ہے کہ فخلانا علیہ جی درخت رہا، اللہ نے کہا کہ میں تیرا رب ہوں، ہم تو کہتے ہیں آپ کے گلے پڑنے والی چیز ہے، آپ کہتے ہیں اللہ ہر ایک جگہ ہے، بات سمجھ نہیں، اللہ ہر ایک جگہ ہے، اللہ یہاں اس درخت میں ہے، پھر تو یہ معنی بنے گا نا، درخت میں ہے اور جہاں خدا کو چھوڑ کر آ رہے ہیں بیوی بچوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ یہاں رہو میں وہاں جاتا ہوں، اگر اللہ نہیں نہ ثابت ہو اللہ ہر جگہ پھر وہاں بھی ہونا چاہیے تھا، یا اللہ کہہ رہا میں ہوں وہاں نہیں، وہاں نہیں کہا کہ میں ہوں، یعنی پھر ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہر جگہ پھر اللہ کا حضور ہوا، اسی طرح سے نائجر میں کہ اللہ تعالیٰ کی بدوجی جب تمہاری ور کے پتہ نماز پڑھتا ہے اللہ اس کا سامنے ہوتے ہیں، اچھا سامنے آپ پیچھے نہ ہوئے پھر بھی دھاگ رکھنا ہوئے نا، آپ تو کہتا کہ اللہ ہر جگہ ہے، یہ تو ایک سائڈ کو ثابت کر رہی ہے، اس ہر سائڈ کو نہ سائڈ کو ثابت، تو اس لیے صحیح اور نظریہ عقیدہ بنانا چاہیے کہ اللہ کی بعض باتیں بسانی کی سمجھ آتی متشابہات میں سے ہوتی، جس طرح اللہ نے کی آمنا وصدقنا، اور اس سے گمراہیاں نہیں جاتی آتی، ہاں جہاں تک اللہ کہاں ہے تو دیکھیں نا وہی بات آپ یاد کریں، جہاں سے ہم گمراہی نکالیں گے اسی کے دائیں بائیں اسی کا رد بھی ہوگا، یہاں سے کسی گمراہی نکالی کہ اللہ ہر جگہ تو اللہ نے کہہ دیا، وہ محکم آئے تھے وہ متشابہ ہے اور محکم ہے، محکم نے کہا الرحمن والا رشد الرحمن جو اس پر مستوی ہے، اور اسی پر بس نہیں اب تھوڑا آگے جائیں گے اللہ فرمائے گا اننی معکما چند آیت بعد اسمع و ارا، میں تم دونوں کے ساتھ ہوں موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اور اسمع و ارا کس لحاظ سے ساتھ ہوں، میں سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں، اللہ کا ہے نا اللہ کی نظر اللہ کی طاقت ہر جگہ قدرت عرش پر ہے، انني انا ربك بشر ما تربو فضلنا عليك وتاري على الموجود انك بالواد المقدس دعاء بشر آپ جو ہیں تو جو ہیں وادی مقدس میں، لیکن وہاں بھی تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ مجھے دکھائی خود خدا، تو اس وقت اللہ رب العالمین نے تجلی کی تھی نا پہاڑ وہاں، میری روشنی وہاں بھی ہوگی اور پہاڑ جو ریزا ریزا ہو گیا، انك بالواد المقدس دعاء بشر مقدس وادی دعا میں، وانا اخترتك بشك ما تجو چون لیا فاستمع لما يوحا، من تجو چون لیا پسند کر لیا خاص بندے بنا لیا، تو خاص بندے کی دوریو کیا ہونی چاہیے کہ وحی کا بہت تابدار ہو، فاستمع لما يوحا اور سے سنیے تو تیری طرف ہے کی یاد، جس نے اللہ کا چنا اور برزیزہ بندہ بندہ بننا ہے اسے عمل اس آیت پر کرنا ہو، فاستمع استماع غور سے سننے کو کہتے ہیں، قبول کرنے کو کہتے ہیں، عمل کرنے کو کہتے ہیں، کہ جب میں نے تجھے چن لیا ہے اب غور سے سننی چاہیے وہی کی بات اس پر عمل ہوگا، اور جس کسی میں یہ نہیں ہے وہ اللہ کا برگزیدہ بندہ چنا ہوا بندہ نہیں ہو سکتا، اسی طرح یہ کہتی ہے کہ جس قدر بندہ اللہ کے قریب جائے اور قریب ہو وہی کے اس کا عمل بھی سب سے زیادہ ہونا چاہیے، جو وہی سے جتنا زیادہ جڑے ہیں اس کو اپنا اور اتنا بڑھانا چاہیے، اس لیے جنہیں اللہ اچھا عقیدہ نصیب کرے ان کے عمل سب سے زیادہ ہونے چاہیے، جنہیں قرآن حدیث سے جوڑا ہے ان کے اعمال باقیوں سے زیادہ ہونے چاہیے، نہ کہ باقیوں سے کم ہو، ہماری طرح ان کے اعمال سب سے زیادہ ہونے چاہیے، اس سے اللہ کی بات زیادہ ماننی چاہیے، اس کو آپ اس طرح سمجھیں تو بات تھوڑی اچھی سمجھ آئے گی، کہ بادشاہ کی تابعداری ہر فوجی ہر بندے پر لازم ہے، لیکن جسے بادشاہ نے اپنا بہت قریب کر دیا ہے، اس وزیر مشیر بنا دیا ہے، بالکل گھر کا بندہ بنا دیا ہے اور ہر مشورہ اس سے ہوتا ہے، اسے بادشاہ کی ہر ادا کا خیال رکھنا چاہیے، اور معمولی کچھ اگر گڑبڑ کرے اس کی ناراضگی بھی زیادہ ہوتی ہے، تو جو اس طرح کیا تھا وہ انا اخترتو کا ہم جو چن لیا فاستمع لما یوحا، لہذا اب آپ غور سے سنیں گے جو آپ کی طرف جو وحی کی جاتی ہے، انني الله بشك من الله انني بشك من انا الله والله لا اله الا هو نعم الا مغر الا انا مغر ما هي الا
اعبدني میری بندگی کیجیے واقف الصلاۃ ذکری اور نماز قائم کیجیے میری یاد یاداشت کر نماز جہاں وہ اللہ کی یاد کی ہوتی ہے نماز جہاں شادی کے لیے نہیں ہوتی اللہ گور کیا ایمان کا زور پر بہار نماز پڑھنا بلا بلا فضا فضا حضرت فضا الصلاۃ یہ حالت ہے سے بخاری کی 597 نمبر حدیث منسی صلاۃ فلیصلی بدا ذکر جو نماز پڑھنا بھول جائے جب یاد آئے اور پڑھے کفارۃ لا الہ ذالک یہی اس کا کفارہ ہونا چاہیے اور پھر وہ اقیم الصلاۃ ذکری یاد آپ علیہ السلام نے پڑھی گی اقیم الصلاۃ ذکری ان ساعۃ آتیۃ میں جو قیامت آنے والی ہے اکاد فیہا قریب کہ اسے مخفی کر دوں کے بندہ دیا جا سکے ہر نفس کو مخفی رکھی گئی ہے جو مسائی کرے محنت کرے ہر ایک اس کے محنت کر رہے تو محنت چھڑاتی ہے انسان رہے سجن نہ کانہا نہ ہٹائے نہ روکے تجھے کانہا اس سے قیامت کے ماننے سے اس کی تیاری سے اس کے لیے محنت کرنے سے من وہ بندہ تھا ایک نبی اس پر ایمان نہیں لاتا وہ خود مڑ کر تیرا عقیدہ خراب کر دے انسانوں کا اجر اگر سب سے زیادہ وطلع ہوا اس نے پیروی کی اپنے خواہشات کی اور تجھے نہ ہٹایا کہتی ہے کہتی ہے گمراہوں سے دور رہو گمراہ تمہارے نظریات کو خراب نہ کرتے یہ کہتی ہے جگاتی ہے ٹیک لگاتا ہوں شبھیا اور میں پتے جاڑتا ہوں اس پر اس کے ذریعے اپنی بکریوں پر بکریوں کے لیے پتے جاڑتا ہوں اور یہ بھی ہمارے اخرا اس میں دیگر بھی فائدے ہیں ہمارے اخرا یار یہ کشن جو ہے نا یہ ہتھیار کا مذہب ہے ہتھیار ہاتھ میں آج نہ ہو کچھ انسان لیکن صرف سلم حتیٰ کہ دنیا سے جا رہے ہیں قرض ہے باز دینے ہیں وغیرہ لیکن باوجود اس کے خچر اور اسی طرح زیرا اور جو اسلحوں کے پاس موجود ہوتا ہے اسلام اسلام کا قاضی ہے کہ اسلحہ زیادہ سے زیادہ ہو اچھے سے اچھا ہو لیکن بندوں کو اتنا متقی اور پرہیزگار بنایا جائے کہ ان کا ایمان اسے کسی مسلمان کے خلاف اٹھنے نہ دے اسلام کی ڈیمانڈ یہ ہے نہ کہ یہ ہے کہ بندوں کی کوئی تربیت نہ کرو ان کو جانور بننے نہ ہو اسلام سے دور کیے رکھو اور جی چاقو نہیں رکھنا اور پھر مزہ یہ ہے مزے کی بات تو خود بھی حفاظت رہی اس میں آشم ہر بندے کے سامنے ہوں کہ نہ کسی کی جان محفوظ اور نہ کسی کا مال محفوظ اور بس کوئی کٹ مار کے چلا جائے کوئی نہیں پوچھ سکتا یا تو آپ ایسا ایڈوانس ماحول دیں جیسا کہ باہر کے ملکوں میں دے رہے ہیں کسی کی طرف میں نہیں آنکھ سے دیکھ نہیں سکتے وہ بھی نہیں ہے اور آپ کو اپنی حفاظت خود بھی نہیں کرنی لہٰذا جو مرضی ہوتا رہے اسلام کا تقاضا نہیں ہے اسلام کہنا ہے کہ نہیں اصل سے کیا ہونا اصل میں آپ ہزار تک پابندی لگا رہے ہیں پابندی ہے پھر بھی لوگ نہیں بڑھ رہے بڑھ رہے اصل یہ کہ آپ متقی پرہیزگار مومن بنائے انسانی خون کی قدر سمجھائیں اور یہ حساس پر اس کا بتائیں کہ کتنا عظیم ہے کہ گناہ مجھے روایت پڑی کہ نظروں کی دنیا اور مان اللہ تمام دنیا ختم ہو جائے یہ چھوٹا جرم ہے اور معمولی کام ہے بنسبت ایک مسلمان کے قتل کے یہ بڑا ہے یہ ایمان دیں اور اسلحہ بڑی بات نہیں ہے یہ لاٹھی قال القيا يا موسى كاي سے پھیل کے موسى القا سے پھیل کا فائدہ ہے یہ ہے جو جان کو صاف من یا تسا دوڑنے والا قال خدا دوڑنے لگا قال کا خدا پکڑی اسے ولا تخف نہ ڈرے پکڑی سام ڈر لگتا پکڑ دے منشی کا براتا ہوتا رہا ہے سنعید وانی سرٹا دیں گے سیرت الاولا اپنی پہلی شکل اور سیرت اور حالت میں پھر سے لاٹھی بنا دیں آپ پکڑے پھر لاٹھی بن جائے گی یہ نہیں کہا کہ اللہ سے پہلے لاٹھی بنائے پھر میں پکڑتا ہوں
واضمم يدك الى جناحك واضمم يدك. اللہ تعالیٰ کو جبریل سے فرشتے ہمارے سنگتے بھی پھر عطا کر رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ بھی پھر ڈرامنا دیا. وزم علیک الى جناحک وزم علی علیک ابنہا فلا جناحک اپنے بازو اور بہت سے اپنے بیزان رسو یا نکلے گا سفید نکالے گا آپ تو یہ سفید ہوئے چمکنے لگ گا، لیکن چمک کی برس کی بیماری کی اور کی دفع بازی کوئی سیر کو جادو کی گا من غیر سو بغیر کسی بدی بیماری وغیرہ کے آیتن بلکہ نشانی نشانی ہوگی اخرا دوسری آیت اخرا دوسری نشانی جنہوں یہ کمی کیا پہلی نشانی کیا تھی سانپ لاٹھی اور دوسری جو ہے یہ آپ کی چمک جنہوں یہ کمی نہ آیا جنہوں کو بڑا تاکہ ہم دکھائیں آپ کو اپنی بڑی نشانی ہونے سے بڑی نشانی اذهب الى فرعون جاي فرعون كده منه طغى وسرقش او بيا قال كها رب اشرح لي رب ما رب اشرح لي صدري كل لي جنبي من السيناء اشرح لي صدري فمن شرح الله صدره للاسلام فهو على غير ربه بس السيناء الله كل وسيم دور كو بار گیا اللہ کا شفاعت سینا کھول گیا اللہ کا شفاعت کرنے چاہیے بہت بہت اللہ بندہ کے حافظ کو کھولے سینے کو کھولے فراست میں تیرے فقات میں یا تو یہ علم ٹھیک ہے زبانی یاد کرنا رٹنا یہ بھی ہے اس میں، لیکن اصل علم یہ فقاہت کا سمجھتا ہے بندہ، کیونکہ ہر چیز کیا کیا چیزیں پڑھنے پر کس کس سے پڑھنے پر جب اللہ کو خود ہی وہ چابی فقات کی شکل میں دے دے گا تو بڑی باتیں ایسی ہوں گی جو سنی نہیں ہوں گی بڑی نہیں ہوں گی اور ہوں گی درست اور اللہ کو سمجھا دیں گے، تو یہ نہ کہ بندہ تکبر کرے غلط سمجھ رہا ہو کہیں بیٹھے میں نے بات کی اور میں نے سمجھی اور ٹھیک حقیقی طور پر اللہ پر فراست دے گا اور چیزیں سمجھ آئیں گے. تو شرح صدر ویسر لی امری آسان کی ہے میرا معاملہ نبوت کا فرعون کے مقابلے کا وغیرہ وہاں نقطہ من لسان یہ طریقہ ہے کہ جب آپ یہ مقام کرنا اٹھے موسیٰ کی طرف ہم کے پاس جانا اپنے اللہ سے دعائیں اور خیر مدد فرمائیں وحد نقطة من لسانی کھول لیجئے گرہ میری زبان کی. یہاں حسین نے بڑا کچھ لکھا اور کہا بس حسین روایت جو اسرائیلیات زیادہ کر رہا ہوں نہیں ملتی اس لیے بس ہم یہی کہہ سکتے ہیں کوئی گرہ تھی ان کی زبان پر. دوسرے مقام میں قرآن کے کہا نا کہ افسح منی لسانا جو ہارون ہیں ان کی زبان زیادہ فصیح ہے اس سے نبی بنائی ہے تو ان کی فساد کے مقابلے میں تھوڑی کم تھی. یفقہ قولی کہ اس کو سمجھ سکے میری بات وجہ نظیر من علی بنائی ہے میرے لیے وزیر اور گود اٹھانے والا میرے میرے اہل میں سے ہے. میں نے کہا نا کہ وزیر اور پھر گھر کا ہارون ہارون جو ہے اخیر کو میرے بھائی ہیں انہیں بنائی ہے اشدد بھی نظری اسی بنا رسول اللہ علیہ سے کہا تھا کہ آپ پھر ہارون کی طرح جیسے موسیٰ علیہ السلام ہارون کے لیے تھے. ہم یہی اشارہ ہے کہ ان کا رشتہ دار ہے نا بھائی ہیں جزار ہے نا رضی اللہ عنہ. سر اس کو مفرد استعمال کرتے ہیں تفصیل کا ٹائم نہیں ہے الحمدللہ اس کے اندر کوئی اشکال نہیں ہے حافظ لینا دینا نہیں ہے وہی سے اس لیے ہارون اخی ہارون اخی میرے بھائی ہیں اشدد بھی یا ذریعہ سخت کیجئے باندھ دیئے اس کے ذریعے میری کمر سپورٹ ہو گئی یعنی کمر ٹوٹ گئی مانا ایک کرایا ہوتا ہے قوت اور طاقت سے قوی کا اس کے ذریعے اور شریک ہو جائیے ہم نے تو شریک کیجئے میرے اس معاملے میں نبوت کو نبی بنائی کئی انہوں سے تیرے کثیر آگی تاکہ ہم تسلیم بیان کریں تیری کثیر ان کو یہ انبیاء اور ہر دائی دعوت کے ساتھ ساتھ اللہ کی بندگی ہم متاثر کرتے ہیں دعوت دے رہے ہوتے ہیں اور خود کی نمازیں جا رہی ہوتی ہیں اور تہجد چھوٹ رہی ہوتی ہے عبادت تسبیح ذکر اذکار ہم نہیں کرتے نہیں عبادتیں آپ کی اپنی جگہ جہاد آپ کی اپنی جگہ عبادت تبلیغ اپنی جگہ یہ اپنی عبادت ہمیں متاثر کرتی ہے. عبادت کے اندر جو طاقت ہے دیکھیں عبادت ایک ایسی چیز ہے کہ اس کا اثر آپ کے علم پر پڑتا ہے تقوی پر پڑتا ہے فقہ پر پڑتا ہے جہاد پر پڑتا ہے تبلیغ پر پڑتا ہے. آپ جب آپ علم حاصل کیے جا رہے ہیں اور عبادتوں میں مزہ نہیں آپ کا بھول جائیں کہ آپ اچھا علم حاصل کر سکیں. یہ ایسا معجون ہے عبادت کی ہر جگہ کام آنے والی چیز ہے اور جہاں سے یہ نکلے وہاں ہوئی جو ہے وہ بگڑنا شروع ہو جاتے ہیں.
اب دیکھیں جب سے رب العالمین دین کا کام لے گیا لیا ہے ہم نے جس سے کیا زمانے کا علمی میں ہے اب جن سے اللہ کام لے رہے ہمیں نظر آتے ہیں اکثر وہ طلباء تھے جو عبادت گزار ہوا نظروں سے دیکھے سنائی تھا کہ کم ہوں گی لیکن عبادتیں بھی ٹھیک تھی مضبوط تھی ادب احترام یہ پہلو میں تھے وہیں انہیں سے اللہ کام لے رہا بڑی بڑی صلاحیتوں والے ٹوٹتے تھے کہ چیزیں نہیں ہوتی ہوتی عبادت آ رہا کئی سب بے حد گفیر آ گیا اب درس بھی دیں دروس بھی دیں سب کچھ کریں جلسے بھی کریں اپنے زمانے میں کریں گے لیکن جو اپنی عبادات ہیں اس کو نہ جلسوں کے لیے متاثر کریں نہ تبلیغ کے لیے کریں اپنی جگہ آپ کی ہونی چاہیے اپنی اپنی جگہ کہیں سب جگہ کثیر آتا کم تک کسی میں یاد کریں کثیر ان بڑی غلط بڑا کثیر آتے ہیں یاد تیرا ذکر کریں کثیر ان بہت ان نرکن ان نرکن تبنا بصیر ہے بشک آپ ہم دیکھنے والے ہیں آپ کی نظر ہم پر ہمیں دیکھ رہے ہیں قال لقد اتيت سؤلك يا موسى اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ تجھے تیرا سوال دے دیا گیا تیرا دعا قبول ہوئی ہم نے بات کی تھی کہ اللہ بندے کی ہر دعا قبول کرتے ہیں لیکن خاص طور وہ دعا جو خاص اخلاص کے ساتھ آپ اللہ سے دین کے متعلق کرتے ہیں جب اللہ سے اللہ مانگتے ہیں وہ دعا بہت قبول ہوتی ہے چونکہ وہ خلوص والی ہوتی ہے جب آپ دین علم دین کا کام اور اللہ سے مانگتے ہیں حافظہ وغیرہ اللہ قبول کرتے ہیں دنیا کی اللہ دیتے ہیں خاص طور یہ دعا بہت قبول ہوتی ہے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وقل قولا امين اللهم اجعل خالصا لوجهك الكريم وبارك لنا فيه وزدنا منه اجعلنا في ميزان حسناتنا يوم القيامه رب العالمين استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ويسر لا تعسر وتمم الخير ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم قال قد اوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مره اخرى سورہ طہٰ چل رہی ہے عظیم ترین یہ سورت ہے علم قرآن اور علم کے متعلق بھی اس میں بڑی باتیں کی گئی ہیں موسیٰ علیہ السلام پیغمبر بنے اللہ رب العالمین نے فرعون کے پاس جا کر دعوت دینے کا کہا انہوں نے اس سے پہلے رب العالمین سے دعائیں کی کیونکہ بہت بڑا بوجھ ہے تبلیغ دعوت اتنی آسان چیز نہیں جو صحیح دعوت اور تبلیغ اور اللہ رسول کے طریقے کے مطابق ذمہ داری بہت مشکل ہے اس کا نبھانا آسان نہیں اس لیے رب العالمین سے دعائیں کی انہوں نے خود کے لیے کی اپنے کام کے لیے کی بھائی کے لیے کی دعاؤں میں خلوص تھا اور یہ دعائیں ضرورت بھی تھی اور دعائیں دنیا پر نہیں بلکہ دین پر مبنی تھی اس لیے اللہ نے قبول بھی کی قال فرمایا قد اوتی تسؤلک یا موسیٰ دے دیا گیا تجھے تیرا سوال یا موسیٰ یا موسیٰ یہ دعا قبول ہو گئی یہی نہیں بلکہ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى یقیناً ہم نے احسان کیا تھا آپ پر دوسری مرتبہ بھی ہر بھی میں احسان کیا تھا کچھ احسان کر اللہ تذکرہ کریں ایمان کو بڑھانے کے لیے کہا جا رہا نا کیونکہ اگر فرعون کے پاس جا رہے ہیں تو کہا کہ دیکھیں پہلے بھی اللہ نے ہمیں بڑی مدد کی ہے اس زمانے کو بھی یاد کریں یہ فرعون کے گھر میں آپ کو پالا پوسا بڑا کیا تو وہاں اللہ نے اگر مدد کی ہے تو یہاں بھی اللہ مدد کرے گا اس لیے ہے احسان رکھنا یاد دلایا جا رہا وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى یقیناً ہم نے احسان کیے تھا آپ پر دوسری مرتبہ بھی پھر کریں گے اسی طرح یہ دعا جیسا قبول کی ہے جان لینا دوسرے بھی احسانات کیے ہیں رب العالمین کون سے اِذَا اوحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَىٰ جب ہم نے وحی کیا إِلَىٰ أُمِّكَ اپنی والدہ کی طرف
यहाँ वही इल्हाम हो रहा है उनके बारे में, चूंकि उनकी वालदा नबिया नहीं थी, औरतें नबी नहीं होती। याद रहे वही का लफ्ज जब गैर नबी के लिए आए फिर माना जो शरीफ ही है वो नहीं होना। इस तरह के पीछे आपने पढ़ा और हारब को कहीं रन्ना है मक्खी, और यहाँ फिर वही का माना वही नहीं है, वही नशियाती नरी हो नहीं ला उलिया है, वहां भी यह नहीं है। यहाँ भी इस अवहैना इला उम्मे का मायू है, इल्हाम की यह खबर दी तेरी माँ को मायू है जो हमने खबर दी थी इल्हाम की यह थी। अन्य खदीफी ताबूत ये अन्य खदीफी के डालिए मुसल सलाम खुदा ने कहा अन्य खदीफी किसे डालिए इसको फिर ताबूत ताबूत में ताबूत में बंद कर दीजिए। फखदीफी फिर यम में बस से डालिए फिर यम में समंदरिया में बहा उस ताबूत को। فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ کہ اللہ کا حکم صرف انسانوں کے متعلق نہیں اور اللہ کی حکومت صرف انسانوں پر نہیں وہ دریاؤں پر بھی ہے، اس لیے فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بس چاہیے کہ پھینکے ڈالے دریا بِالسَّاحِلِ ساحل پر، آپ سمندر میں دریا میں اور دریا پر ساحل پر ایسا کر دیں۔ یَخُذُ عَدُوٌّ لِّي وَعَدُوٌّ لَّهُ سے پکڑے گا اسے پکڑے دشمن میرا اور اس کا بھی دشمن فرعون، بڑی تسلی لی ہے موسیٰ کو نا فرعون یہ تیرا دشمن اور میرا دشمن، صرف تیرا نہیں ہے میرا بھی دشمن، جو میرا دشمن دشمن سے کافی نا قرآن کی ضرورت نہیں۔ عدو لی و عدو، یعنی یہ نہیں کہا عدو اللہ و عدو لک، لفظ اللہ کے بجائے عدو لی میرا دشمن اور تیرا دشمن، اور عدو لی کو پہلے ذکر کیا پہلے وہ میرا دشمن وعدو اللہ نبیوں کا دشمن یہ اللہ کا بھی دشمن، احادیث کا دشمن قرآن کا بھی دشمن، عدو اللہ وعدو اللہ۔ وَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّتًا مِنِّي ہم نے ڈال دی تھی تجھ پر محبت مِنِّي اپنی طرف سے، رب العالمین ہے کسی کام کا ارادہ کرے کرنے کی سوچے پھر اسے دیجے آتے ہیں کرنے کے، محبت ڈال دی تھی محبت ہم فی قلوب الخلق والی بات، کس نے اس ظالم جاڑ دھناؤں کے دل میں رحم ڈالا وہ موسیٰ کو چھوڑ دی اور محبت شروع ہو گئی۔ وہی جو بڑا ظالم اور جابر کسی کے تو سارے بندے مارے ہیں سے اور اتنی بھی عقل نہیں کام کر رہی ہے کہ اگر یہ اہم بچہ نہ ہو اس کو دریا کے حوالے کیوں کیا جائے، اگر وہ اسرائیل کا نہ ہو تو یہاں کیوں ہے کہ، لیکن اس کی نہیں والقیت علی کا محبت ہے، ہم نے سر بات کی تھی اللہ کی محبت قدر بھی فرعونی اور قدر کہاں چھوڑا اور فتن نا کا فتون نا آپ کو آزمایا خوب آزمایا اچھی طرح آزمائش اللہ مثل سنی نفی اہل مدینہ، پھر آپ رہے ہیں کئی سال اہل مدینہ میں ہیں، 8-10 سال رہے ہیں شعیب کے بعد جب گئے تھے مجھے دارا قدریہ موسیٰ، پھر آپ آئے ایک مقرر انداز ہے یا موسیٰ موسیٰ ایک وقت کے بعد پھر آپ نے واپس آ گیا وَسْتَنَاتِ كَلِ نَفْسِي میں تجھے خاص کر لیا تھا اپنے لیے اپنے کام کے لیے وَسْتَنَاتُ كَلِ نَفْسِي ذرا عالمین اکثر جن دین میں استعمال کر رہے ہیں ان کی پہلے تھوڑی ذہن سازی اور تھوڑی آزمائش بنانا سنوارنا یہ کرتے ہیں، اکثر آپ دیکھ ان سے رنجن کا کام لیا ہے ان کی زندگی انقلابوں والی ہوتی ہے، غربت ہیں فقر و فاقے ہیں مشکلات ہیں مقابلے ہیں بیماری ہیں اللہ کے باعث، اور سب جب یہ برداشت کر لیتے ہیں پھر تکڑے ہو جاتے ہیں اور پھر برداشت کر چکے دعوت کا میدان ہے یہ ایسے دعوت جہاد وغیرہ کرتے ہیں پھول نہیں نچاور کی بھی آتے ہیں بلکہ گالیاں ملتی ہیں مقابلے ہوتے ہیں تکلیفیں لڑائی جھگڑے، تو اس لیے بھی پتہ تو ٹرین ہو تو کہ مسئلہ اس کے لیے نہ ہو، اکثر تاریخ نہیں دیکھا ہے صحیح جو دعات کرتے ہیں اور خدام ہیں دین کے علماء ربانیین ان کی زندگی انقلابوں پر ہی ہوتی، ہم نے بات کی تو قرآن بھی انقلابی کتاب ہے، قرآن کا زیادہ فہم انہیں حاصل ہوتا ہے
اور اس کی خصوصاً میں جو شدت والی آیات ہیں آزمائشوں وغیرہ وغیرہ والی وہاں مرحوم کبھی ہم سمجھ آتی ہے ایک بڑا خور کم جان سکتا کہ یہ کیا کہا جا رہا اس بروج کی تفسیر وہ بندہ جاتا جانے کا اور زیادہ اس کو مزہ آئے تھا اس صورت کا جس نے زندگی میں تکالی دیکھی ہوں اگر کوئی کچھ مارے کھائی ہوں ڈانٹ برداشت کی ہو سب استقامت کیونکہ زمانے میں مسلمان جو ہے تھوڑے کمزور ہیں اللہ پھر باتیں بھی کم آئے ہیں اور عافیتوں والی زندگی ہم جیسے تین دکھاتے بھی ہیں کھاتے بھی ہیں پیتے بھی ہیں تکالی بھی نہیں ہے لیکن جہاں یہ خوشی کی بات ہے اللہ کا احسان ہے کافیت ہے لیکن یہ ہمارے ایمان کی کمزوری کی بھی دلیل ہے کم اس لائق نہیں ہے کہ اللہ آزمائیں بس اپنے خاص بندوں کو آزماتے ہیں تو فتنا کفتونا آزمائیں آزمائیں لبث سنين في آل مدينة ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي في شيء جزء وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى أنا جن لي أنت جن تشبيه فاستمع لما يوحى خاص أمامي کا تقاضا یہ ہے کہ آپ میری باتیں صحیح مان لی قبول کر لی ہیں اور عمل کر واصطنعتك لنفسي میں نے خود کے لیے جو دین کا صحیح خادم ہے اور سمجھے کہ اللہ کے مشن پر جو اللہ نے اسے دیا ہے خاص نازا اللہ ہے سفیر ہے رب العالمین وَاصْطَنَعْتُ لِنَفْسِي اِذْهَبْ جَئِئَ أَنْتَ أَرْجَنُ وَأَخُوكَ اور بھائی آپ کا ہارون بِآیَاتِ میری آیات لے کر یہ ہے دعوت تبلیغ لیکن وہی کی روشنی میں آیات وَلَا تَنِيَا فِي ذِكْرِ اسی طرح وہی کے ساتھ ساتھ ان کو معجزات دیے گئے تھے چونکہ یہ مادہ پرست قوم ہے انہیں جادو زدہ لوگ ہیں انہیں یہ چیزیں چاہیے ہیں کہ کچھ عصا ہو دردے بیضا ہو تاکہ وہ اسی چیزیں جن کو نظر آئے وَلَا تَنِيَا فِي ذِكْرِ سستی نہ دکھانا سستی نہ کرنا میری یاد میں ہم نے بات کی وہاں سے پہلے دعوت تبلیغ یہ امور اپنی جگہ علم عبادات اور اللہ کی یاد اس میں کمی نہیں لانی چاہیے یہ ایسا مرکب اور معجون ہے عبادت کہ ہر فیل کی ضرورت ہے علم دعوت کی تبلیغ کی اور جس فیل سے یہ عبادت نکل جائے بندے کی اس کے بعد اس کی برکتیں پھر نہیں رہتی شیخ الاسلام امام التیمیہ رحمۃ اللہ لکھتے ہیں اگرچہ یہ دینی خدمات ایک بہت بڑا فریضہ ہے اور اس کا اجر بھی عموماً زیادہ ہے خیر متعدی ہونے والی خیر ہے نا آپ اسے کو دعوت دیں گے اللہ سے ہدایت دے گا چار بندے کو وجہ دے گا تو اس میں خیر زیادہ ہوتی ہے لیکن جو کرامات وغیرہ ہیں یہ عبادت کی زیادہ ہوتی ہیں جو عبادت گزار زیادہ ہوتے ہیں ان کی کرامتیں زیادہ ہوتی ہیں عموماً چونکہ عبادت کے اندر اللہ نے اپنے قربت کو جو ڈال یہ باقی چیزیں بالواسطہ اللہ سے جوڑتی ہے بندے کو اور عبادت بالذات جوڑنے والی ہے بلا واسطہ چیز ہے رب العالمین ہر بندے کے درمیان یہی اصل وسیلہ ہے اب ایک بندہ کام اللہ کا کرے اللہ کے دین کا کرے علم کا ہے تبلیغ کا ہے پھر اللہ سے کانٹیکٹ اور رابطہ جو ہے کٹا ہو نہ ہو تو خود اس پر اثر پڑتا ہے اس کا ولا تنسى فی ذکری میری یاد میں کمی نہیں کرنی عبادات میں بھی اسی طرح جو اللہ کے لیے آپ تبلیغ کریں گے بات پہنچائیں گے تو اس میں بھی تکڑی بات کرنی ہے اچھی کرنی ہے بس آپ بلاغت کی کرنی ہے امانتداری اور اخلاص سے کرنی ہے حکمت اور دانائی اور بصیرت سے کرنی ہے یذهب الى فرعون جاءیا الى فرعون کی طرف انه طغى فانا لقد قائد انت وهو یہاں پھر اذهب الى فرعون اور جاءیا انه طغى بے شک وہ سرکش ہو گیا ہے پھر گیا ہے اللہ کے احکام سے اصل رات پٹری ہے وہ چھوڑ دی فرعون کی طرف تارے کس نے بھیجا چونکہ فرعون جب سیدھا ساری قوم سی تھی اور اس نے کہ فرعون ظالم اگر یا راستے سے ہٹے نہ یا عنوان نہ یا ہٹے تو ہی تبلیغ ممکن ہے مگر نہ تبلیغ چل نہیں سکتی ہم نے بات پہلے کی تھی تبلیغ کے دو طریقے ہوتے ہیں عام حالت میں اکثر قرآن حدیث یہ بتاتا سمجھاتا ہے کہ چھوٹے لیول سے شروع اور اوپر جائے ان بعضوں کا یہ والی حالت ہو جاتی ہے کہ اوپر سے شروع اور پیچھے کی طرف آئے خاص طور پر حالات جب ایسے ہوں مثلا قوم ہے ساری کچھ افراد کے ہاتھ ہیں آپ کو زبان نہیں رہنے دی جائے گی اگر وہ افراد ہیں
یا تو اللہ ہدایت دیں وہ غور ہو آپ کام کر سکیں گے. پھر شہید کا تقاضی یہ ہوتا ہے کہ جی وہاں پہ لے جائیں, اس لیے فرعون کے پاس لے جائیں. یہ طریقہ پھر کتنا طریقے کارآمد ہو سکتے ہیں, اپنی اپنی جگہ آزمائے جا سکتے ہیں. جہاں وہاں کے انفراد آپ لوگ نیشنل لیول سے کام شروع کریں, وہاں یہ بھی ہے کہ علاقے کے اچھے ذہن پڑے آپ, جن میں کچھ خیر نظر آتی ہے, جن کی تبدیلی بڑا انقلاب برپا کر سکتی ہے اور لاتی ہیں, ان سے للہ فی اللہ نو سے مار لیں اگر وہ دین بنا لیں اور نہ کچھ اور, صرف خالص حضرت اللہ کی رضا کی سوچ کر انفرادی طور پر سے دعوت دیں تو کافی اثر پڑتا ہے اور اس کی چینجنگ پھر علاقے کی چینجنگ نکل آتی ہے. بعض بات یہی کام نبی علیہ السلام نے کی, شروع جب آئی اچھے ذہن عثمان وغیرہ وغیرہ ابو بکر انہیں پڑھا اور دعوت عثمان کو خیر ابو بکر نے دعوت دی ہے, لیکن کچھ ایسے بندے تلاش کیا. اور پھر جب وہ مدینہ آتے ہیں تمام ہی ایسے ہی معاملات چلے اذهبا الى فرعون انه طغى, فرعون فاز عليه وسرقش حوله, فقولا له قولا لينا السكهية دونوں مل کر باتیں کہاؤں قولا لينا نرم بات کرائی ہیں, بات ختم ہو گئی. قرآن کہتا ہے کہ فرعون کو نرم دعوت دینی ہے, آپ کے جتنے بھی منحرف ہیں یہ فرعون سے بڑے لیول کے نہیں ہوں گے, تو اس سے اولا نرمی ہے. نرمی کا بعد دعوت کا بہت ضروری ہے, دعوت نرمی کے بغیر پھیل نہیں سکتی, خاص طور پر ہندو زمانہ جس میں اور آپ جی رہے ہیں. یہ خصوصاً آپ کے پنجاب وغیرہ کا ماحول, یہاں تو قطب مزاج بہت زیادہ نرمی کا ہے, کسی کو آپ کسی کی گردن کاٹ دیں لیکن مسکرا کر کاٹ رہے ہیں اور نرمی سے کاٹ رہے ہیں, اگلا خود ہی سر نیچے کر دے گا. اور آپ 100% کسی کی خرخوائی کریں سردی سے کریں کہ ماننے کا بھی تیار ہے. دنیا میں کافر سے غلیظ انسان کوئی نہیں, بلکہ انہوں نے ظالمان نجس گندے ترین لوگ ہیں, غلیظ ترین, اللہ کے ناپسند, ہمارے اللہ کے سب سے بڑے دشمن ہیں. لیکن باوجود اس کے اگر میں اور آپ آئے مسلمان سے تعریف سنتے ہیں کافر کی, تو یہ اسی وجہ سنتے ہیں کہ وہ کافر ظاہری ہے تھوڑے اخلاق, اگرچہ ہم بغل میں چوری والی بات ہوتی ہے دھوکہ دینے کے لیے ظاہری اخلاق ٹھیک رکھتے ہیں, لیکن مقصد یہ ہے کہ وہ ظاہری اخلاق تھوڑی نرمی ہے ہی ان سے متاثر کرتی ہے, ہم لوگ جو ہیں متاثر ہو رہے ہیں. اس لیے دعوت کی نرمی ہے بڑی ضروری ہوتی ہے, برداشت ہو رہا ہے. آپ کے علاقے میں اور اس وطن میں بجلی دعوت آ اور دعوت ہے پھیل رہی ہے, اس کی بڑی وجہ ہے کہ انہوں نے یہ چیزیں سیکھی ہیں, نرمی, برداشت, عاجزی, یہ ساری سیکھی ہے. دعوت نرمی نہیں ہے, منحص سے منحرف ہے, وہی کی دعوت نہیں ہے. صوفیت کے جراثیم پائے جاتے ہیں اور بدعات ہیں, برمار ہیں, کتابوں نے ان کے شرک تک لکھا ہے, باوجود اس کے دعوت پھیل رہی ہیں. تو یہ جو ہے فریم وہ تھوڑا نرم استعمال میں ہے. ہماری دعوت حق کی ہے اور مسائل ہے, اس کی وجہ یہ کہ فنی خرابی ہے. دعوت نبی دعوت ہے, قرآن کی, حدیث کی, وحی کی دعوت ہے, لیکن خلوص کی کمی ہے, عاجزی کی کمی ہے, قربانی کم ہے اور جذبے ولولے نہیں ہیں اور سختی ہیں. اس بنا پھر دعوت درست حق دعوت تھی وہ رک رہی ہے اور باطل جو ہے وہ رائے جو آئی ہے چل رہی ہے. ہمیں قرآن سے سیکھنا چاہیے, فقولا لہ قولا لینا نرم بات, لعلہ یتذکر, شاید جو نصیحت حاصل کرے, او یخشا یا ڈر جائے. تذکر او یخشا, کیا فرق ہے دونوں لفظوں میں؟ آگے بھی بات ہے کہ لعلہ یتقون او یحدث لہم ذکرا. لیکن دو کیٹاگریاں ہوتی ہیں بندوں کی, دو قسمیں ہوتی ہیں باتوں کا اثر کے لیے, دو طریقوں سے ہوتے ہیں. آپ نے دعوت دی اور کسی کو فوراً سمجھ آ گیا, یعنی باتیں تو واقعی حق کی لگتی ہیں, حق ہے, اور بیٹھے بیٹھے اللہ نے خیر رکھیے, کہہ دیجیے بس قبول ہے. زیادہ خیر رکھنے والے یہ ہوں گے اور کچھ ان سے کم خیال رکھنے والے ہوں گے, دماغ موٹا ہوگا, بات آسانی سے نہیں سمجھ جائے گی, اور کچھ کچھ متاثر ہو جائیں گے اور 10 دنوں 10 ہفتوں بعد لیں گے کہ یار ٹھیک ہے, بات ٹھیک ہے, دعوت ہے. یا ایک ہی بندہ اسے بعض اوقات بڑھتے ہیں جلدی سمجھ آ جاتی ہے, کچھ کچھ لیٹ سمجھ آتی ہے. تو یہ ہے لعلہم یتقون, لعلہم یتذکرون او یخشون, شاید کہ وہ نصیحت حاصل کرے اور او یخشا یا وہ ڈر جائے, یعنی فوراً تبدیلی آئے یا لیٹ آئے, انقلاب جلدی پر پڑا ہوں یا تھوڑا لیٹ ہو رہا ہے. تکون اب اتلوں کے کرا قال ربنا کہا تو نے ربنا ما ربنا نخاف بشکم کرتے ہیں ان یخرج
مت علينا کہ وہ ظلم کرے گا ہم پر زیادتی کر جائے گا ظالم ہے فرعون او ان یتغا نظر کشی کرے یعنی ہم پر ان شاہد پر ہماری امت او یتغا قال لا تخافا کہا لا تخافا تم پر نڈا انني معكما بشك ما تكونوا في ساتھ ساتھ ہونا لا پھر گمراہ گمراہی نکالنے کا اللہ ساتھ ہے تو اللہ ہر جگہ ہے اس لیے کہہ دیے اسمع وارا میں سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں میرا ساتھ ہونا کس اعتبار سے ہے سننے کے اعتبار سے اور دیکھنے کے اعتبار سے سننے اور دیکھنے کا معنی نہیں کہ میں تماشا دیکھ رہا ہوں سن رہا ہوں میں مدد کروں گا انني معكما ساتھ ہوں میں مدد کروں گا سن رہا ہوں دیکھ رہا ہوں بے فکر ہو جاؤں یہ معنی اس کا فاتحہ فقولا الى رسول ربكم کے پاس آئے کہنے لگے فاتحہ ہم چاہیے ان کے پاس فقولا ہی اندر تو اردنا انسا انا رسول ربكم بے شک ہم رسول ہیں تیرے رب کے اللہ نے بھیجا ہے ارسل معنی بنی اسرائیل بھیجیے ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو رجوع یہ ظالم ہے اور انہیں مظلوم بنایا گیا ہے دعوت اور جہاد اس مقصد کے لیے بھی ہوتا ہے نا کہ مظلوموں کی مدد کی جائے گی چھٹکارا دلایا جائے وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا فاتهم جماعه انني معكما اسمع وارى وان بساطه سن رہا ہوں دیکھو جب اللہ جس کے ساتھ ہو سب کیا چاہیے نصیرا ينصركم الله على غالب لكم ومن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده انني معكما اسمع وارى يا بل اس واقعے کے بیان کرنے کا مقصد کیا ہے یہ سورت جو ہے دعوت میں بات کر رہا ہے اس واقعے کو پھر جھکنے کا مقصد کیا ہے یہ صرف قصہ برائے قصہ نہیں ہے یہ ہر داعی کو یہ اشارہ ہے اپنی دعوت اللہ والی کر دیں انني معكما اسمع وارى اللہ ساتھ ہو نتیجہ نکلے گا رزلٹ نکلے گا تھوڑے مخلص ہوں اور اس زمانہ طرح طرح کی فتنوں سے بچیں آپ اور دعوت دیں بار بار دیں گلی محلے دیں مسجد دیں بازار دیں ہر جگہ دیں ہر ایک کو دیں اور صحیح تیاری کر کے دیں یہ بھی اس پہ نا دعوت کے لیے ایک خلوص بہت زیادہ چاہیے خلوص کے ساتھ بہترین علم اور تیاری بھی بات بھی برابر ایسی کریں جو کرنے والی ہوں اگلے پر اثر کریں اور دلوں کو جھنجھوڑ دیں کرشنا ہنسی و بلی اور بات کرنے کا سلیقہ بھی ڈال دیتا اور ساتھ پھر یہ کہ اللہ سے جب جڑے ہوں اللہ کی مدد اللہ سے مانگی اور ساتھ مچار محنت اور فل کی جو ہر وقت دعوت دیو انی دعوت قومی لیل و نہارا رم زدن دعائی انا فرارا و انی اصل میں ہم دعائی بھی نہیں رہے نا ہمیں اب تو اس سے بھی بات آگے جانے لگی ہے ہمیں سیاسی پارٹی بنا دیا گیا اور وہ بڑے بنائے چھوٹے بنائے غلط ہی کر رہے ہیں ہم سیاسی لوگ نہیں ہیں سیاسی ہی کافی ہیں جو لگے ہیں انہیں وہ گالیاں پڑھتی ہیں کافی ہیں ہم دینی لوگ ہیں علمی لوگ ہیں ہم یہ سب موسیٰ اور ہارون کی راہ ہوں ہم اسے کی راہ چلنے والے لوگ ہیں ہم قرآن اور وہی لوگوں کو سنانے کا دعوت دیں گے اور اسے قابل افسوس ہی ہے بھلے اس کے کرنے والے بڑے لوگ ہیں غلط کر رہے ہیں ہمیں غلط طرف لگایا گیا ہے ہمارا کام یا الیکشن لڑنا یہ نہیں ہے قرآن اور حدیث کی تبلیغ اس لیے یہ ہماری تاریخ ہے ہم ابن المدینی امام احمد بن حنبل امام مالک شافعی اور امام بخاری اور مسلم اور تیمی اور ابن القیم ان کے ماننے والے ہیں ان کے پیچھے چلنے والے ہیں اسلاف کے ہیں قرآن کے حدیث کے ہیں ان کے معاملات یعنی تھے وَإِنِّي دَعَوْتُ قَوْمِ لَيْلًا وَنَهَارًا فَلَمْ يَزِدْهُمْ دُعَائِي إِلَّا فِرَارًا وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ اس طرح اس کو اپنانے والے یہ لوگ تھے اور ہر لحاظ سے نہ دن دیکھی نہ دن کو دیکھا نہ رات دیکھی بس ہر وقت ہر قرآن کو یہ دعوت دے دی یہ دعوت ہونی چاہیے صرف رمضان کا قرآن اور وہی ہر وقت ہر جگہ بیان کرنے کی کسی سے ہی اختلاف برپا ہوتا ہے اور جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے انہی کی دعوت کامیاب ہوئی ہے ایک سفر میں ہم تھے اور ایک بندے نے بات کی والی کی کہ جی بس ایک فلانے زمانے میں ہمارے نمائندے اس میں فلانی جگہ نہیں تھے فلانا بل ہم نے پاس کروایا اور نہ فلانوں کا لگ گیا اس لیے ہم بندے ہونے چاہیے یہ نہ ہم سنتے رہے آخر میں نے کہا کہ دیکھیں نا تو صرف سی بات آپ سمجھیں آپ کو ایک سائڈ دیکھ رہے ہیں نا
اس لیے پوری بات نیس اور پورا تجزیہ آپ نہیں کر پا رہے ہیں. آپ ساری سائڈیں دیکھیں, اس وقت آپ نے خود کی دعوت منہج اہل حدیث اور دعوت اہل حدیث یہ دریا کی طرح پھیلا رہا ہے. کوئی ہمارے پاس سیمت نہ تھی, خلوص تھا, محنت تھی, دعوت تھی اور ہم اپنے مشن میں مخلص تھے. تو مثالیں موجود ہیں کہ پورے پورے دیہات جو ہے بندے نے ایک ٹائم گھنٹے کی تقریر کی ہے اور اللہ نے ہدایت دی, شرک کیا ہے, بدعات کیا, یہ چیزیں تھیں. اب آپ دیکھیں آپ ادھر تو آ گئے لیکن وہاں سے نکل آئے, اب وہ نہیں ہو پا رہا, کہاں آپ کی دعوت. باقی تو چھوڑا اس وقت ہمارے پاس اپنے ہم ان کی تربیت نہیں کر سکے, نہ ہمارے مزاج وہ اسلامی ہیں, نہ ہمارے وہ اخلاق ہیں, نہ سب کچھ ہی ہے. آج میں خود اپنی حد تک ہوں نا, میں کسی کو اللہ نئے نئے نئی ہدایت دے اور قرآن حدیث کی طرف آئے, میں سوچتا ہوں اس کو کس کے حوالے پر کہ جہاں اس کی صحیح تربیت اور قرآنی ہو ملتی نہیں ہے. مسائل ہے طرح طرح, اور یہ بڑوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ قوم کی اس نفس پر تربیت کریں, روحانی ہے. اور اسی طرح تزکیہ نفس, یہ بات تو ہماری زندگی سے بالکل نکل گیا نا کہ تزکیہ نفس ہوتا کیا اور کس انداز سے آج نا. دیکھیں بعض چیزیں وہ انفرادی طور پر نہیں اجتماعی طور پر ہوتی ہیں. یہ ایسی باتیں ہیں کہ یہ مسجد میں کرنے کی نہیں ہے. آپ کہیں ایک مسجد سے یہ اچھی بات, کیونکہ ہماری زمانے میں تو چھوٹی ہیں, عمر ہو رہی ہے, وہ علم ہو رہی ہے, وہ خشیت نہیں ہوگی. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اقوام کی تربیت کی ہوتی ہیں, وہ قوم کے نمائندے کیے کرتے ہیں. اب یہ بات قوم کے نمائندوں کرنی چاہیے اور انہیں اپنے قوم کی تربیت کرنی چاہیے. ہمیں جو تقسیم در تقسیم ہو رہی ہے, ان سے دوری آ رہی ہیں اور تزکیہ نفس کا باب بام ہوتا جا رہا ہے, اخلاق ہمارے فیل ہو رہے ہیں, تکبر کی بیماری ہم میں آ رہی ہیں, جھگڑے, کینہ, بغض, حسد, حقیقت گھوسنے آ رہی ہیں. یہ تربیت کے نہ ہونے کی وجہ سے ہے کہ جو قرآن و حدیث وہی ہے اس سے ہم جڑ نہیں پائے ہیں اور آہستہ آہستہ دور ہٹتے جا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ دعوت جو خلوص ہوگا, اللہ والی دعوت ہوگی تو اننی معکم اسمع و ارى. فاتحہ فقولا انا رسول ربك, فاتحہ فقولا انا رسول ربك. فاتحہ ان کے پاس جائیے, پر جائیے فرعون کے پاس, ان سے کہیے انا رسول ربك, ارسل معنا بنی اسرائیل, بھیجیے ہمارے ساتھ بنی اسرائیل. دعوت کی قسم یہ ہوتی ہے. ولا تعذبهم ان عذابنا لئن نستعيه قد جئناك بآية من ربك انها وكفاس معايا واضح نشاني جد بيضاء وعصا اللہ کی بات ہے. السلام على من اتبع الهدى والسلام, اس بندے پر جو ہدایت کی پیروی کرے. جیسے نظر اسلام بھی یہی خطوط لکھتے تھے نا, السلام على من اتبع الهدى اسفن الدشن بجک اللہ عزر کمرتین بخاری کی ساتھ نمبر حدیث پھر اقل پر خط لکھا اس میں یہ الفاظ تھا. ہماری طرف عذاب جو ہے آئے گا, آئے گا اس بندے پر, تکذیب کرے اور منہ پھیر دے, تکذیب کرے اور پھر پکا ہی چلا جائے بتو اللہ. دیکھے کہ بندہ شروع میں تکذیب کرے پھر سوچتا کہ نہیں ہمیں نہیں کرنی چاہیے تکذیب اور ساتھ چل پڑے, تکذیب کرے بتو اللہ اور منہ پھیر دے. دنیا کے اعتبار سے میں ابو جہل اور ابو جہل اور فرعون کی فراست سے متاثر ہوں. بات سمجھ نہیں سنا سمجھیے, اتنا یہ زیرک انسان تھے نا. قرآن میں جب ان کی باتیں پڑھنے والوں پر فرعون بھی نا, وہ استادوں کا استاد ہے, اتنی دانشمندانہ کی گفتگو ہوتی ہے اور وہاں سے بات موڑتے ہیں اور لاتے ہیں جو عام بندے کے بس کی بات نہیں ہوتی. یعنی جہاں بھی آپ مناظر ہیں فرعون کے موسیٰ علیہ السلام سے یا فرعون کی ابو جہل کی حدیثوں میں باتیں ملیں گی, تو لگتا یہ ہے کہ اللہ نے بڑی فراست انسانوں کو دی. یہی ہوتا ہے نا, سادہ آدمی نصف آدمی کچھ نہیں کر سکتا, یہ معاملات ہمیشہ زیر کی خراب کرتے ہیں. تو اللہ نے اللہ نے دی ہوتی ہے اور یہ غلط استعمال کر جاتے ہیں, بدلو نعمت اللہ کفرا کے تحت چل جاتے ہیں, نعمتوں کو غلط استعمال کرتے ہیں. اب اس بندے نے بات کی اور چونکہ بات بڑی پر اثر ہے, عقل کو سمجھ آنے والی ہے, اور عقل کو عموماً نو خدا مانتے ہیں اس کی, اور جو چیز عقل کو قبول نہ ہو اسے غلط نہیں کہہ سکتے. اس لیے جب انہوں نے باتیں کی بڑی عقل مندانہ گفتگو کی, دانش مندانہ کی, سمجھ آنے والی کی, اس لیے فرعون رنگ کرنے کے بجائے اگلا سوال کر رہا, سوال کرنے لگا. قال ہمارا رب کما یا موسی, قال تمہارا رب کون ہے موسی, میرے بارے میں بتائیے. قال ربنا
الذي يعطى كل شيء خلقه. فرق واقع بعد القرآن میں کئی مقامات پر ذکر کیا ہے، بھی آپ کو عمر ہوگا کہ ڈھونڈ کرنا ہے کہ موسیٰ اور فرعون کا واقع کتنی جگہ اللہ نے بیان کیا، پچھلا کام بھی کیجیے اور یہ بھی کیجیے، ہر مقام پر انداز الگ، طرز الگ، فائدے الگ، الفاظ الگ، اسلوب الگ، مقاصد الگ، بالکل نئی چیز لگتی ہے، یہاں بہت طرح کا انداز ہے، پیچھے دو دفعہ آپ نے پڑھا بالکل اس سے ہر طرح انداز تھا. قال ربنا الذي يعطى كل شيء خلقه ثم هدى، یہ ہونی چاہیے نا، اسماء و صفات کی دعوت. اب یہ نہیں کہا کہ ربنا اللہ، میں بھی کہہ سکتا ہوں مختصر سی بات، میرا رب اللہ، کہا میرا رب وہ الذي يعطى كل شيء خلقه ثم هدى، کامل بات کا، جس نے نہ صرف تخلیق کی نہ صرف بنایا پھر چلایا بھی انسان کو اور مخلوقات کو. ہوتا ہے نا، مثال دیتے ہیں اکثر کہ گاڑی کمپنی نے بنائی، جاپان نے بھیجی اور پھر رک رہی ہے نہیں پتہ کہاں. اللہ نے انسان کی تخلیق کی اور پھر بتایا بھی کہ تو نے کرنا کیا، میں نادے نہ اسے بھی لے ماشا کرو ایمان کا پورا خلق فہدا، اس مقام پر یہ وقال ربنا الذي من رب هو الله اعطى كل شيء خلقه، جس نے عطا کی ہر چیز کو، خلق جس کو عطا کی خلقہ، اس کی پیدائش جو اس کی ضروریات تھی اور جو اس کی پیدائش کے لیے ضروری چیزیں تھیں، اور انسان کو عطا کرنے والا تھا کہ میں کلی ماسل دوں کہتے ہیں تو ثم ہدا، پھر راستہ دکھایا. دیکھیں دوسرے الفاظ میں یہ کہ وہ اللہ ہے میرا رب، اس نے تجھے پیدا کیا پھر راہ بھی دکھائی ہے ہدایت والی، اور ہم اسی راہ کو دکھانے کے لیے آئے ہیں. ثم ہدا خدا قال فما بال القوم، ہم بھی چلا کے دیکھیں. اب اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، کیا کر دے گا؟ چونکہ فرعون اندھونے خانہ جتنے بھی چالاک ہوتے ہیں عوام کو تو بالکل بنا رہے ہوتے ہیں، لیکن خود ان کو اپنی چوریاں پتہ ہوتی ہیں کہ میں کیا ہوں اور میں کتنا درست کتنا غلط، بڑے مانے گا وہ نہیں. فرعون خدا کو مانتا جانتا ہے، اس کی بڑی دلیل یہ ہے جب دعوت دی گئی تو کہا کہ جی ذرا بنائی ہے نا محل بنائی ہے تاکہ تاکہ میں موسیٰ کے الہ کو دیکھوں. مطلب کیا کہ اسے پتا کہ اللہ ہے اور اوپر ہے، میں نے اوپر کو جانا ہے دیکھنے میں. اور اسی طرح اور بھی قرینے جو بتاتے ہیں کہ یہ ماننے والا تھا، جانتا تھا کہ اللہ ہے اور صحیح ہے، برحق معبود ہے. اب چونکہ یہ بات انہیں بڑے پیارے انداز سے کر دی تو اب وہ چلاکی دکھانے لگا کہ جی آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ بزرگوں کے بارے میں جو ہمارے ابا و اجداد گزرے ہیں، یہ میری راہ چلتے رہے ہیں، ہماری راہ چلتے رہے ہیں، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اب انہیں نہیں خبر کہ موسا نے یا کوئی چودھری صدی کے عام ہم قسم کی لسہ قسم کا عالم یا مولوی نہیں ہے، یا عام مرد اپنا مناظر بناؤ کہتے ہیں کہ جی وہ سارے جانتے ہیں. ہمارے بعد القبول بھی ہو رہا بتائیے، ہاں بعد القبول ہو رہا جو بنا نہیں ہے، نسلیں گزری ہیں اور بستیاں اور امتیں گزری ہیں جو اسی راہ چلتی رہی ہیں، اسلام چلتے رہے ہیں چل رہے ہیں، ان کا کیا بنے گا؟ موسیٰ پھر موسیٰ ہے قال علم عند ربی فی کتاب، کہہ رہے ہو کہہ دیے واللہ اعلم، بس بات ختم، یہ کہانی ہے واللہ اعلم، اللہ جانتا ہے. اگر اچھے ہیں تو بس بس اس طرح حدیث بتا دیا لا تسب اللہ فین قد عزو الى من قد نفر، مر گئے انہیں بربرا نہ کہو، کیونکہ وہاں جو پہنچ گئے اپنے اچھے تھے اللہ اچھا بدلہ دے دے گا، برے تھے برا دے. یہ لائے کیا کرتا اگر نے گمراہی اپنی ہو، کتابیں لکھی ہیں گمراہی کی دعوت دی ہے، وہ گمراہی کا نام گزرا ہے تو پھر نام لے لے غلط کو ہونا چاہیے تاکہ دنیا اس سے بچے. لیکن جب یہ نہیں ہے مسلمان مرا کچھ خامیاں اگر ایسی تھی جو اللہ کا بیان نہیں ہے تو پھر فن اور تنظر علاقوں کرتا ہوں. کہنے کا مقصد یہ کہ سچ کو غلط بھی نہیں سمجھ رہا ہوں، غلط نہیں استعمال کرنا، بعض لوگ گمراہوں پر غلط کیا ہے چھوڑ رہے ہیں اور چلے گئے چلے گئے ہیں، ہمارے گزارتی دشمن نہیں تھے لیکن غلط کو غلط کہیں گے تاکہ وہ تسبین سبیل المجرمین مجرموں کی راہیں تو ہم لوگوں کو پتہ چلے نا، جہاں صلحاء کی خبر ہونی چاہیے تاکہ کتاب داری ہو، منع مانے کی خبر ہو، وہاں مجرموں کی راہیں بھی پتہ ہونی چاہیے تاکہ لوگ اس سے بچیں. حضرت کہا کرتا تھا لوگ نبی اسلام سے خیر کا مطلب پوچھتے تھے اور میں شر کے بارے میں بات کرتا کہ میں بچ سکوں اس شر سے. قال علم عند ربی فی کتاب، کہا اس کا علم عند ربی میرے رب کے پاس، فی کتاب اللہ محفوظ، نہ صرف علم ہے لکھ بھی لیا کہ کیا ہونا چاہیے، اس لیے آپ بے فکر ہو جائیں. لا یزل ربی ولا ینسا، لا یزل ربی خطا نہیں کرتا میرا رب، ولا ینسا نہ بھولتا ہے، کیا معنی خطا نہیں کرتا کہ آپ کے ابا و اجداد اچھے بچے کے لائق ہوں اللہ برا دے دے، نہیں ہوگا. ولا ینسا نہیں ہے کہ اچھائیں کی ہوں اللہ بھول گیا، یا یہ کہ
پرچھائی کے لائق ہو اللہ کو اس کی چھائیاں یاد نہ رہی ہو. یا اللہ ہم حشر نہ کریں جنت کے لائق سے اللہ کو یاد نہیں رہا کہ بننا اور رہ گیا مر ہی رہ گیا اس کو زندگی نہ کیا گیا. نہ یزید ربی ولا ینسا, نہ خطا ہے نہ بھول ہے رب میں, اللہ جانے الذی جعل لکم الارض وما خطا. ایک اچھا طریقہ ہوتا ہے یہ بھی آپ سمجھیں, یہاں اللہ نے بیان کیا اس میں شعرا میں بیان کیا, جب کسی باطل پرست سے آپ کی بات ہو اول تو یہ فالتو بحث و بحث سے مناظر ہے کوئی مفید چیز نہیں ہے, لیکن بعض اوقات شریعت کا تقاضا ہوتا ہے کہ یہ مطبات کی جائے وجاد البلتی احسن کے تحت وہاں پہ بلتی احسن کو استعمال کیا جائے. بلتی احسن اور انبیاء کے بحث و بحث کا ایک قانون یہ ہے, ایک طریقہ کہ جب آپ سمجھ رہے ہیں کہ فلانی چیز جو گلے پھنس رہی ہے بندے کے اور اس سے جال میں وہ آ رہا ہے, پھر وہاں سے اور بھاگنے کی کوشش کر رہا, پھر آپ نے بھاگنے نہیں دینا, پھر ٹھیک ٹھاک آپریشن کرنا ہے اس کا. ایک چیز بولے اسی کو لے کے بیٹھ جائیں, یہ قرآن حدیث نے سکھایا. یہاں بھی یہ چیز ہے, اس اشارہ میں بھی ہے. یہاں بھی فرعون نے کہیں غلطی سے پوچھ لیا کہ رب کون ہے تمہارا, اور وہاں بھی رب کون ہے. پھر یہ فرعون خود ہی باتیں بدلتا جا رہا ہے اور موسیٰ بدلنے نہیں دے رہے اور رب کی تعریف اور تعارفی کرواتے جا رہے ہیں, رب السماوات اور پھر مزید اور صاحب. یہاں بھی بات کی تھی کہ رب کون ہے, بڑی پیاری تعریف کر دی موسیٰ نے, فرعون نے بدل دی کہ شب بڑوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں, لیکن موسیٰ پھر اس کا چھوٹا سا جواب دے کر پھر وہ پہلی بات کی طرف آ رہے آئی ہے رب کا اپنے پوچھا ذرا پہچان ہے الذي جعل لكم الارض فراشا وتمهل لزمين كما لم يشونا بنايا اس اللہ وہ اللہ وسلك لكم فيها سبلا اور اس نے چلایا تمہارے لیے اس میں راستوں کو راستے بنا دیے وانزل من السماء راستے بھی اللہ کی نعمت ہے بات کی تھی وان سور نحل میں وانزل من السماء ماشنا وتارا آسمان سے پانی اتارا اخرجنا به ازواجا من نبات شتا اس نے نکالے اس پانی کے ذریعے ازواجا کئی اقسام میں نبات نباتات شتا مختلف جوڑے مختلف قسم کے پیدا کیے طرح طرح کے پھل پھول اس سے ہوگا. ہم نے بات کی تھی کہ جو صورت میں وہی اور قرآن پر بات کرے گی اس صورت میں پانی کا تذکرہ ضرور یا اکثر آیا کرتا ہے, چونکہ پانی کی نشاوت وہی سے بنتی ہے. تو اس طرح آسمان سے پانی اترا اور طرح طرح کے پودے پھل پھول اگائے, اسی طرح وہی اتری اور کوئی فرعون بنا کوئی موسیٰ بنا کوئی اچھا بنا کوئی برا بنا, کسی نے خیر نکلائے کسی شر نکلی. کھاؤ اور چراؤ انعامکم, خود کھاؤ اور جانوروں کو چراؤ انعامکم اپنے جانور. ان فی ذلک لآیات لأولی النہا, بے شک اس میں نشانی ہے لأولی النہا, جو نہا والے ہیں ان کے لیے نشانی ہے. نہا عقل کا نام ہے, نوحیت روح کی جمع. عقل کو نہا اس لیے کہتے ہیں کہ عقل روکتی ہے نا, عقل برائی سے روکتی ہے, عقل خطاؤں سے روکتی ہے. عقل نہ سالم ہو بندہ شرک کہاں کرے گا, شرک سے روکتی ہے, بدعات سے روکتی ہے, اطراحوں سے روکتی ہے, شہوات سے روکتی ہے, شبہات سے روکتی ہے, اس لیے نہا کہتے ہیں. اور وہ عقل عقل نہیں, وہ تو بریک فیل گاڑی ہے جو جنہوں سے نہ روکے. ان نفیدہ ایک رایت ہے لیولی نوت, واقعی چیزیں اللہ رب العالمین کے نظام جو ہے عقل مندوں کے لیے نشانی ہے, اس پر غور کریں. لا يتقون الباب الذين يقولون الله قيامه وقعوده على جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. يقول لك جبر نکالے گا منها خلقناكم, اس مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا, وفيها نعيدكم, اسی ہم تمہیں لوٹائیں گے اللہ فرماتے ہیں, ومنها نخرجكم, اور اسی سے ہم تمہیں نکالیں گے تارة اخرى, دوبارہ نکالا جانا پھر اٹھائیں گے اسی مٹی سے. اسی سے پیدائش آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا ہوئے اور پھر باقی جو ہے نطفے سے, لیکن کل بھی بات کی تھی ہر بندہ بھی مٹی سے پیدا ہوا. وجہ یہ کہ میں اور آپ اسی طرح ہر انسان, اگر پانی سے انسان کی پیدائش ہے تو یہ پانی اس سے پہلے یہ خون تھا, اور خون سے پہلے یہ یعنی لوتڑا وغیرہ, اور اس سے پہلے یہ خون, اور خون سے پہلے نطفہ, اور نطفے سے پہلے جو ابا جی نے خوراک کھائی کسی زمین پر ہو گئے پودے وغیرہ مٹی سے نکلی, اس سے پھر بڑھ وہ انتہا اس کی بنتی اور ابتدا وہ بنتی. ہر انسان یعنی ہر زمانے میں مٹی سے بھی پیدا ہوا ہے, نطفے سے پہلے مٹی کی صورت ہے. منا خلقناکم وفی آنوئندکم منا نخرجکم تارتا اخرى, دوسری مرتبہ. ولقد اریناہ آیاتنا کلہا, بے شک ہم نے دکھائی موسیٰ فرعون کو آیاتنا, اپنی نشانیاں
كلها تمام كتمام بشاير الحال إنها هوجتا پوری کر دی فكذب سجد لایا و عبا تجزیر کی اور انکار کی فكذب و عصا تجزیر کی انکار کی نا مانا قال اجتنا لتخرجنا پھر بعد وقت ایک بندہ انکار کر کے بیٹھ جاتا ہے الٹا مقابلے کو آگے قال اجتنا کیا آپ ہمارے پاس آئے ہیں لتخرجنا من ارضنا تاکہ آپ ہمیں نکالیں من ارضنا ہماری سرزمین سے کہ ابا جی کی سرزمین باقی تھے عباد الصالحوں کی زمین ہوتی ہے یعنی اللہ نے تقوی اللہ اس کے لیے پیدا کیا کافر تو ہاں انداز ہوتا ہے سرا رہے ہیں اگر میں رہنے اور کرایہ دیتے نہیں ہیں اس طرح کی بات کرایہ ہے کرایہ نہیں دے رہا زمین اللہ کی ہے بندوں کے لیے پیدا کیا کہ میری بندگی کرو گے یہاں رہو گے بندگی نہیں کرو بندہ رہا ہے تو حرام خوری ہے دراصل اس لیے مال غنیمت جائز ہے نا مال غنیمت وہ حرام کھا رہا ہوتا اگلا کافر کی ملکیت ہو ہی نہیں سکتی ملکیت مسلمان جو کہ معاہدہ یہ ہے کہ میری بندگی کرو گے وہی ملیں گے اور فائدہ اٹھاؤ گے یہ قرآن حدیث میں سمجھایا ہے اب وہ کھا رہا پی رہا فائدہ اٹھا رہے بندگیاں نہیں کر رہا تو حرام ہی کھا رہا اور مومن بنے مال اس کا نہیں تھا لیکن یہ اللہ کی بندگیاں کر رہا ہے اس مال کا وارث ہے اس کی غنیمت جائز ہے اسلام میں سب اس لیے دیا گیا یہ پھر ہمیشہ جب دعوت خراب کرنی ہوتی ہے تو دعوت پر لیبل لگایا جاتا ہے نا کہ یہ پیسوں کا چکر ہے جی جی بس ان کو بادشاہ کو کرسی چاہیے اس لیے معاملات چلاتے ہیں بات وہی ہے پہلے بھی کرتے رہتے ہیں کہ اب دنیا میں دو ہی تصور فرعونی اور موسیٰ دو ہی تصور افراد بدلتے رہتے ہیں زمانے بدلتے ہیں شکلیں بدلتی ہیں اور تصویریں بدلتی ہیں اقوال اور باتیں بدلتی ہیں چیزیں پرانی اور اسی بری جو کل فرعون اور موسیٰ کا مکالمہ اور جھگڑا ہونے کی باتیں تھی آج بھی جو طرز پر چلیں گے ان کی وہی ہوں گی تو یہ باتیں نئی نہیں ہیں فرعون نے کہا کہ جی آپ کچھ نہیں ہیں کہ آپ تو پیسوں کا چکر ہے کرسی پہ ہے یہ ناخے کی اس حکومت چاہیے آپ کو آپ نہیں چاہتے کہ چھن جائیں ہمارے ہاتھوں ہم لے لیں تو پھر آپ کی حکمرانی ہوگی قوم کو اوپن لانا چاہ رہے ہیں تو پھر جانا میں ہر دن آپس ہیں یہ پھر اپنی رائے کو بیوقوف بنانا ہوتا ہے کہ جی جو آئے ہیں نا دراصل تمہاری حکومت کو گرانے کے چکروں میں ہیں اور اسی طرح یہ چاہ رہے ہیں کہ علاقہ تم محکوم اور غلام بنو اور ان کے ہاتھوں آ جائیں رکھنے جو ہیں چونکہ یہ وطنیت ہمیشہ بندوں کے ذہنوں میں پھنسی ہوتی ہے اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کرتا اس لیے پھر قوم بھی ساتھ جو ہے اسی طرح کے حقوق بنا کر ملائی گئی ہے قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى ہمارے پاس آئے کہ میں نکالے ہماری سر زمین سے سحر اپنے جادو کے ذریعے جادو یا موسى اے موسى فرما دیا انک بسحر مشلی اتی انک ابن شام رحم اللہ نے کہا کہ بصیرت میں کہ قریش مکہ نے مٹھائی بٹھائی یہ نبی اس کی دعوت بہت زیادہ اثر کر رہی ہے اگر حج کا سیزن آنے لگا ہے لوگ باہر سے آئیں گے لہٰذا کیا کیا جائے کہ یہ دعوت باہر کے بندے کیش نہ کریں تو جی ولی ہوشیار آدمی تھا دنیاوی اعتبار سے فرعون تھا وہ بھی اس مجلس کا حصہ بنا اور بنایا گیا کہا کہ جی بولو بولو کیا کیا جائے تو لوگوں نے ولی سے کہا آپ بتائیں آنی آپ بولیں تفسر آپ کریں میں پھر بتاؤں کسی نے کہا کہ اس کو پاگل کہہ دیتے ہیں لوگوں کے پاگل ہمارے سے دیر یہ کلام دے گا باہر کا مطلب ایسے میں نہیں جانتا معاملہ پاگل کہہ دیتے ہیں نہیں پاگل ہم نے دیکھے ہیں پاگل پاگل ایسے نہیں ہوتے پاگلوں کے پاگل پن کو ہم جانتے ہیں پاگل نہیں اچھا ظاہر کہہ دیں جادوگر کہہ دیں شاعر کہہ دیں کیا نہیں شاعر کی شعر کو ہم جانتے ہیں باقی سارے ہی شاعر تھے ان کی بوڑھی مائیں جو ہیں وہ شاعرہ ہوا کرتی تھیں بہت اللہ نے فساد دی تھی ان کو عربوں کا اس لیے تو ناز ہے لوگ اپنے فساد پر یعنی شاعر ہم نے دیکھے ہیں ان کے کلام کو سنا ہے ہم اچھا اور بڑا شعر کہنا اور دیکھنا جانتے ہیں یہ شاعر بھی نہیں ہے تو تین چار پانچ نام میں سے پیش کیے ہیں کاہن کہہ رہے ہیں یہ کاہن کاہن کانوں بھی ہم جانتے ہیں کاہن بھی ہے نہیں ہے ساحر کہہ رہے ہیں یہ ساحر تو آپ بھی جانتے ہیں ساحر کیا کرتے ہیں کیسے گرہ لگاتے ہیں جانتے ہیں شاعر بھی نہیں انہوں نے کچھ پھر آپ ہی بتائیں کیا کہا جائے آپ ہی فرار پیش کریں ہاں یار مسئلہ یہ کہ واقعی ہے تو یہ کچھ نہیں لیکن چل رہی ہے جادو تھوڑا نام تھوڑا جچتا ہے چل جائے یہی کہہ دیتے ہیں کہہ دیں گے کہ جادو کو میاں بیوی کے درمیان فرق ہونے بے نمبر وزن جی والی بات ہے نا یہ بندہ آیا بس باپ کو بیٹے کا بیٹے کو باپ کو دشمن بنا دیا گھروں کے اندر بس نوسطیں آ گئی ہیں دشمنیاں پیدا ہو گئی اتفاقی ماحول تھا اور وہ اختلاف سے بدل گیا یہ ہوتا ہے نا ہم لوگ وہاں پہ بات کر کے ہیں یہ اختلاف نہیں ہے
گمراہی پر جمع ہونا بلے سوچ کے فائدے ہوں تو یہ تباہی ہے انسان اور حق کی وجہ سے اختلاف برادہ سو دفعہ بنے اس میں فائدے ہوں گے. ہم نے وہاں بات کی تھی نا اور لذالک خلقہ ولا زال مختلفین الا من رحم ربک. یہ اختلاف میں رہیں گے مگر جس پر اللہ رحم فرمائے اور حق اسے نصیب ہو جائے. حق کی دعوت اس سے سو جھگڑے کیوں نہیں پیدا ہوتے ہیں؟ آپ جب اچھے انداز سے نبی جب پر بیان کر رہے ہیں تو اس اختلاف کی پرواہ نہیں کرنی ہوتی. اختلاف وہ کر رہا جو آپ کی حق بات مان نہیں رہا. حق کا بیان کرنا یہ اختلاف نہیں ہوتا. اختلاف جو حق کو نہیں مانے گا وہ اختلاف کرے گا. لہٰذا آپ بڑا وسیلہ رہیں. یہ حق کا بیان بغیر حق بیان نہ کریں اختلاف آتا ہے نہیں. یہ غلطی ہے. حق بیان کریں. اختلاف وہ کرے گا جو حق کو نہیں مانتا. آپ ہرگز نہیں کریں گے. تو کہا کہ بسحر کا جادو جادو فجعل بيننا وبينك ہم لائیں گے تیرے پاس تیرے مقابلے میں جادو مشری اسی طرح کا. لیکن یہ کہہ سکتا ہے اسے اچھا لائے گا توفیق نہیں ملی اور پتہ بھی تھا کہ کیا لائے گا. اسے میرے ایک اور مسئلہ سمجھا جائے کہ کمی ہوتی ہے جلدی ہوتی ہے مگر قرآن میں بڑے فائدے ہوتے ہیں ہر جگہ اپنی جگہ. یہ جو رد عمل ہے نا رد عمل یہ کسی کھاتے کا نہیں ہوتا. آپ کوشش کریں نئی چیز لائیں. کسی کے مقابلے میں جب بھی آپ آئیں گے نا آپ زیادہ سے زیادہ مقابلہ کر کے اس جیسا لے آئیں گے. جیسے بھی اکثر نہیں لا سکا فل محنت کر کے بھائی جیسا لے آئے گا. رد میں مقابلے میں خیر نہیں ہوتی. آپ اور آج چلیں گے کوئی نہیں چل رہا. نئے سر سے چلیں گے پھر آپ تھوڑی بھی محنت کریں گے وہ بڑی ہوگی اور اس میں پھر حد نہیں ہوگی آپ کی. آپ بہت بلندی اور اوپر تک جائیں گے. جب دوسرے کے مقابلے میں آئیں گے پھر آپ کوشش کی اس کے ساتھ جتنا لے رہا ہوں اس کے رد کوئی کمال کام نہیں ہے. ری ایکشن کوئی ایکشن نہیں کام نہیں ہے. اصل یہ کہ مستقل رہیں نقالی نہ بنے اور مقابلے میں نہیں بس آپ ایک اور راہ چلیں الگ سے چلیں اور پیاری جاری اس میں زیادہ خیال ہوتی ہے. ہم لائیں گے بچاری جلدی ایسے ہی جاری آپ جب کسی کے مقابلے میں آتے ہیں تو آپ اس کی راہ چلتے ہیں اس کی صلاحیتیں لے کر چلتے اور بڑا پتا ہوتا ہے کہ وہ صلاحیت آپ نے اللہ نے رکھی نہیں ہوتی. ایسی رکھی ہوتی ہے جو اس بدلے میں بھی نہیں ہوتی. آپ اگر اپنی راہ چلیں گے اور اپنی صلاحیت چلیں گے تو بہت آگے نکل جائیں گے. بندے خود کو پڑھنا چاہیے کہ میرے دل میں کیا صلاحیت رکھی ہے. فکل لطف منصور نما خلی قدر ہو گئے کی بات کرنا. اللہ نے اس انسان میں جو صرف جو خوبی رکھی اس کام کے لیے پیدا کیا وہ کام پھر اس کے لیے آسان بھی ہوتا ہے. ہم نقالی پر آتے ہیں کہ فلانا فلانا یہ حسد بنائیں گے جب اس جیسا کرتے ہیں اور صحیح طرح نہیں یعنی پھر نہیں کر پاتے. جو آپ میں رکھی ہوگی وہ اس بندے میں نہیں ہوگی. جو آپ میں رکھی آپ اور آ چلیں گے تو فقد من مصر لما خلق له آپ بڑی آسانی سے بہت آگے جا جائے گا. ہر بندے کا خود کا مطالعہ کرنا چاہیے. خود کا مطالعہ کر کے سوچ کر کچھ اللہ سے مانگ کر کہا کیا کام اچھا کر سکتا ہوں. بلے کے مطلب ہر وقت ابن تیمیہ ابن القیم اور ابن دارقطنی اور ابن مجید نہیں ہو سکتا. ہر ایک کے اندر اللہ نے کچھ صلاحیتیں رکھی. کم افراد ایسے پیدا ہوتے ہیں جن میں اللہ نے صلاحیتیں جمع کی ہوتی ہیں. ہاں یہ بھی میں نہیں کہوں گا بعض اوقات میں اللہ نے 10 صلاحیتیں رکھی ہوں گی اور آپ صرف ایک کو لے کے بیٹھ جائیں گے تو بھی خامی ہوگی. خود کو بڑھنا سمجھنا چاہیے کہ میرے اندر ایک ہیں دو ہیں چار ہیں کن کو میں چل کر بہترین انداز سے چل سکتا ہوں. پھر اس فسن یہ سرور یسرا قرآن نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے. فرنا دیا ہے کہ وہ سریم کی طرف لائیں گے اس کام کے خلاف ایک جادو اسی طرح کا بجال بین رہا ہو گئے ہیں کہ معاہدہ لا نخلف بس بنائیں گے ہمارے درمیان اور اپنے درمیان نوع دینے کے وعدے کا وقت یہ ٹائم مقرر کیجئے. لا نخلف نحن ولا انت وعدہ خلافی ہم بھی نہیں کریں گے. اپنے کو خود ذکر کر رہا ہے چونکہ خود چور ہے. ہم نے بات کی تھی بعض اوقات الفاظ مختلف ہوتے ہیں مفسرین کے معنی ایک ہوتے ہیں. کوئی درمیان ہموار مکان اور ایسی جگہ ایسا مکان ایسا زمان سوا اور بعد میں سوا بھی بڑا ہے لیکن سوا سی طرح تجھے مشہور ہے. وَلَا تَمَكَانَ سُقَالَ مَوْعِدُكُمْ کہا تمہارے وعدے کا وقت یوم الزینہ زینت کا دن ہے. زینت امام قتادہ صاحب کہتے ہیں حسن درجہ کی حدیث ہے یہ عید کا دن تھا ان کا. یوم الزینہ زینت کا دن محشر الناس ضحا یہ کہ لوگ جو ہیں
جمعوا تلك وقت صحاب شاشة تلك وقت جمعوا جمع تماشى أبو سيدنا خرج تماشى هذا لنا فتولى فرعون فجمع كيده فتولى فرعون خرج فرعون فجمع كيده فجمع كيده نمكر فريب كيده ثم أتى فرعون اصل نا دائم کی اللہ کی واضح فرما دے نا یہ سوچنے کی بات ہے اس فرعون نے اتنے بندے مارے ہیں ایک دو بندے مارنا کوئی مشکل کام تھا اس کے لیے بات یہ ہم ہو جاتی ہے اللہ نے توفیق دی نہیں اسے کہتے ہیں اللہ کی حفاظت کل بتائے بغیر اس کے میں موسیٰ کو پالا ہے آج بتا کر بلا رہے ہیں جو ہے اس کا کسی کی رایا کسی کی حکومت کے اندر رہ رہے ہیں اس لیے اللہ پر توکل کرنا چاہیے جو صحیح داعی ہے اللہ کے لیے مخلص ہے کیا ہوگا تو عمر کے لیے اپنا خود پر موت کو مسلط کر دے گا آخر ماری جانا نا شہادت کی موت اور تو اس سے بڑھ کے تو بات نہیں آ سکتا تھوڑی کو جہنم ڈالا جائے گا پھینکا جائے گا کسی انسان یہ سب پر اپنے نیا ہے صحیح دعوت دیں قرآن کینے حدیث کینے عقل مندی بصیرت والی حکمت والی دعوت دیں اور پھر اللہ کے مسلط دیکھیں کیسے کیسے ہوتی ہے ہم دائی نہیں ہیں اس لیے اسے کم محسوس کیا زندگی میں دیکھی کم ہے تو قرآن حدیث سے سمجھی نہیں ہو رہی انبیاء بصیرت سے جانی ہے کہ اللہ بندے کی بنا سی عبادت کرتے ہیں جب ہاں بشرائط بیان کی وہ ہونی چاہیے اخلاص ہے محنت ہے اور طریقہ رسول اللہ کا صحیح طریقہ ہے اور خالص اللہ کے لیے آپ کر رہے ہیں کوئی دنیائی مطلوب مسلوب نہیں ہے پھر اللہ کی حیوان مدد ہوتی ہے تو یہ ایک بندہ ان سے نہیں مارا جا کچھ اللہ ہے موسیٰ جو کہ حق پر ایسا روح دیا ہے کہ بس بے مثال روح نیکی میں بھی ایک روح پایا جاتا دینداروں میں بس بات ایک بندہ دیندار ہوگا بڑے اخلاق والا لیکن ڈر لگتا ہے باتیں وہ باتیں کرتے ہیں زندگی میں چیزیں دیکھی بڑی بڑی کوئی شیو وغیرہ سے مجھے معلوم ہو گیا بڑے اخلاق ہوں گے ویسے ہی ڈر لگتا ہے بات کرتے ہوئے یہ وہ اللہ بلا رہے ہیں کرنے والا حدیث سنائی تھی بہار والے کرنے والا نبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کی مثال بیان کر پیش کر رہے ہیں باوجود اس کے ابو بکر اور عمر فہابا ہوئے کرنے والا بات کرنے سے کر رہے ہیں نہیں کر پا رہے قال لهم موسى موسى قال ويلكم لا تفتروا على الله هلاك اقماري لا تفتروا على الله كذبا نبان ولا برجوت بس شارٹ کی تفسرہ کر دیں گے جھوٹ فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابِ وَتُمْهِ تباہ کر دے گا عذاب کے ذریعے يُسْحِتَكُمْ تو وہی سارے کہتے ہیں يَسْتَرْسِلَكُمْ بِحَلَاقِ جڑ سے اکھیڑ دے گا ختم کر دے گا قد خاب من افترا یقینا ناکام نا مراد ہوا جس نے افترا کیا جھوٹا شخص وہی کے خلاف کھڑا شخص اللہ و رسول کے خلاف جو قد خاب تنازعوا امرهم بینهم وسروا النجوى تنازعوا امرهم بینهم تحسب جميعا قلوبهم شتا بظاہر ظاہر بھی باطل پرست ہیں اکائی لگتے ہیں لیکن اندر سے دہائی نہیں دہائیاں ہوتی ہیں اختلاف در اختلاف ہوتا ہے موسیٰ ہر تو خبریں میں ایک ہے لیکن اپنے اندر جو ہے وہ الگ الگ بظاہر لگتا ہے ایک ہے کہ وہ ایک ہے لیکن ہے الگ الگ اختلاف تنازعوا امرهم بینهم انہوں نے جھگڑا کیا اپنے ماں بہن اپنے معاملے کا یہ کہتا ہے یہ ہونا چاہیے یہ ہونا چاہیے واسر اور شیئر بھی تھے جو رجل مومن کی طرح وَيَقْوَمْ مَا لِلَكُمْ مِلَ النَّجَاةِ وَلَدْعُنَنِي إِلَى النَّارِ عرب بھی کہنے والے تھے واسر واسر کے باطل میں اجتماع نہیں پایا جاتا ہے جمع ہونا اتفاق اور اتحاد یاد رہی یہ صفت ہے حق آپ سو تدبیریں چل رہے ہیں ڈنڈا مسلط کرتے ہیں جو کر سکتے ہیں کریں اگر حق نہیں دیں گے اختلاف ہوگا گھر میں اتفاق نہیں آئے گا جب تک حق نہ ہو کسی ملک میں اتفاق کی فضا نہیں قائم کی جا سکتی بڑے آپ نصاب تعلیم کے اندر بتائیں پڑھائیں بچے بچے ہو کہ جی اتحاد اتحاد بھول جاؤ قرآن پنجابی بلوچی پھر بھی اختلاف ہوگا حق نہیں نے جمع کرنا ہو اللہ رب العالمین کے لیے جو وحدانیت قرآن و حدیث و اللہ بین قلوب کے تحت ممکن یہ ہو سکتی ہے تو اثر ان نجوہ انہوں نے چھپایا نجوہ اثر کا شکو سرگوشی کو چھپایا چھپ چھپ یعنی سرگوشی خود بھی چھپ کر ہوتی ہے اور اثر اصلاح میں اور اثر میں پھر مزید بلکہ چھپ کر اور حد سے زیادہ انہوں نے کچھ ایسی پس کی باتیں مشکین اور اختلاف ان کا درمیان چلا چلا قالوا انہوں نے کہا انہا لان ساحران بے شک یہ جو ہے دو جادوگر ہیں انہا لان ساحران یریدان انہوں کا ارادہ ان یخرجاکم من ارضکم کہ وہ تمہیں نکالیں تمہاری سرزمین سے اس حریم آپ نے جادو کے بل بوتے
ويذهب بطريقتكم المشلى ولو جاء بطريقتكم المشلى تمارا مثالي ورمنا طريقا ليس لكتنين العقل والشر والأشنا طريقتكم المشلى أمسل التاني سنة مشلى تمارا مثالي وأيديل طريقة وزندگي مثالي زندگي جو هاي سواء فطور طريقا اسے ختم کر دے تمہیں ختم کرنے کی سوچ رہے جادو کر رہا ہے کیا موسیٰ سے جادو کر رہا خود یہ جادو کر رہا فرعون فاجمعو کینکم ثم اتوا صفا فاجمعو تم جمع کرو اپنی تدبیریں مل لا بیٹھ ثم اتوا صفا پھر سب بستہ ہو کر سب بنا کر آ جاؤ فقد افلح اليوم من استعلى یقینا کامیاب ہو گیا آج کا دن جو غالب آیا اپنی کامیابی لگتی ہے نا دنیا بھی کامیابی ہے میں جیتے ہیں تو یہ کامیابی لگتی ہے قوم کو ایمان ملے یہ کہاں کی کامیابی ہوتی ہے قالوا يا موسى انہوں نے کہا یا موسى جب بھی قوم نے حق کی راہ سے ہٹتی ہے اللہ تعالیٰ کی سزا کے طور پر نہ پھر ایسی راہ پر لگا دیتے ہیں بچگانہ کاموں پر قوم لگ جاتی ہے اور بیوقوفانہ کاموں پر لگ جاتی ہے قالوا يا موسى انہوں نے کہا یا موسى اما تلقی آپ ڈالے پھینکے و اما ان نکون اول من القا یا ہم ہوتے ہیں پہلے پھینکنے والے پہلے وہ من القا جو پھینکے کیا پھینکے ہم قال کہا بل القو پیچھے اللہ نے حوالہ دیا تھا کہ ہم نے کہا تھا کہ آپ کو پھینکنا ہے قال بل القو کہا کہ آپ پھینکے فاذا حبال مشانب ان کی رسیا ویسی یوم ان کی لاٹھی حبل کی جمع عصا کی جمع تخیلوا الی من سحرهم خیال میں ڈالا گیا ان کے سحرهم ان کے جادو کی وجہ سے انا تسعا کرو دوڑ رہی ہیں جادو جب وہ خیال پر اثر کرتا یاد رہے اشیاء کی حقیقت نہیں بدلتا جادو جو انا تسعا کے وہ دوڑ رہی ہیں او نسا فی نفسی موسیٰ بھی بشر تھے او نسا فی نفسی اگرچہ بڑے تکڑے آدمی تھا او نسا فی نفسی انہوں نے محسوس کیا فی نفسی اپنے دل میں اور جیسے اس پر بندہ محسوس کر کے دل میں بات رکھے چھپائے عظمہ فی نفسی دل میں خیفتا موسیٰ خوف موسیٰ نے یہاں خوف جو ہے وہ کہنے کا نہیں ہوتا اچھا لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں اور ہمک ہوتے ہیں بڑے دل میں جو بھی جیسے خوف آیا اور رعایا کو گیا دیا عوام پھر پریشان ہوتی خاص پر جو آپ جب گھر کے سربراہ ہیں اگر بات پر گھبرائیں یا پریشان ہیں تو گھر بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی تاکہ وہ بھی ساتھ پریشان نہ ہو ملک کے سر بڑھائے تو نامیدی کی باتیں نہ کیا کرے یار کو نہ پریشان کرا خاص کر نانا تک ہم نے کھا کے اپنا پریشان نہ کر تنالا بے شکا بھی حالا ہے ہم بھی غالب آئیں گے والد معافی ہے میں نے کہا تلقف ما سناؤں اور آپ پھینکیے ڈالی ہے آپ کہتا ہے ہاتھ میں تھا ہاں دینی کام لائے ہاتھ سے کیا تھا تلقف ما سناؤں وہ نکل جائے گا جو یہ کر رہے ہیں جو انہیں یہ سانپ کی شکل میں رسیاں ڈالی ہیں نکل لے گا ان نمازوں کے دوساحد بے شک نے کیا ہے کئی دوساحد جادو کا کم اگر فیب کی تدبیر چلی ہے اور قانون ہے کہ وہ لائے جو ساحل ہے تو آتا جادوگر کامیاب نہیں ہوتا جہاں بھی آئے جادوگر خواہ حصی جادوگر ہو یا مانوی جادوگر ہو ہر باطل پرست بھی جادوگر ہے بلا جو ساحل ہے تو آتا جادوگر نہیں کامیاب ہوگا جہاں بھی آئے جس انداز کو بھی چلے جس تدبیر کو بھی آپ نائے جس زمانے کو بھی ہو ہے جس وقت کامیاب نہیں ہوگا یعنی جام کیا نہیں لے گا اب یہاں پہ بات تھوڑی مختصر موسیٰ نے لاٹھی پھینکی تو نکلنا شروع ہو گئی اور ان کی فکر تھی جادو اور سمجھ لیں کہ ہم جادوگر ہمیں جادوگر نہیں ہے فول کی اصحاب رسول جدا فول کی اصحاب تو چونکہ سمجھتے ہیں کہ فیڈ ہونا وہی بات اسے خبر ہوتی ہے کہ میں ٹھیک ہوں یہاں غلط ہوں کل پرسو یہ جگہ بات ہو رہی تھی ایک ساتھی کر رہے تھے بتا رہے تھے کہ میں چینج کیسے ہوا اپنے مولوی صاحب سے میں نے کچھ سوالات کی اور لاجواب ہو گئے پھر جب میں نے بہت تنگ کیا مجھے عوام چھپ کر کہتے یار آپ ڈٹے رہے آپ کے حق پر ہماری مجبوری ہوئی وہ کہتے پھر میں نے کہا کہ بس اللہ نے ذہن کھول دیا کہ واقعی یہ معاملہ تو یہ مسئلے اس کی فیلڈوں سے خبر ہوتی ہے کہ میں سچ حق پر ہوں یہاں پر نہیں ہوں جادوگر سمجھ گئے کہ ہم باطل ہیں یہی ٹھیک ہے یہ سوال تھا فوالقی اصحاب رسول جدا گر گر جادوگر جو ہے سجدے میں قالوا آمنا برب ہارون و موسیٰ انہوں نے کہا ایمان لے ہارون اور موسیٰ کے رب پر وسیل کہتے ہیں کہ ہارون عمر میں بڑے ہیں موسیٰ سے
هذا ما أنتم له قبل أن أذن لكم. أبا فرعون بس زم معاه تكبر دوبا أسرع بيستي هو اور یہ نہیں برداشت ہو رہی ہے ساتھ کرسی پہ آنے کا بھی خطرہ ہے. قال آمنتم له تم نے تصدیق کر لی ہے اس کی ایمان لے آئے ہو قبل آنا آدم رقم سے پہلے کہ میں اجازت دوں. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر بے شک تمہارا وہ بڑا شکم جادو سکھایا ہے تمہارا استاد ہے. عجیب عجیب یا تو یہ نہ کہ موسیٰ جادوگر پکڑ کے لایا ہوں میں جادوگر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں آپ مقابلہ کرتا ہوں لایا خود اور پھر اعتراض بھی ایک عجیب کو پلان کر کے آئے ہوئے انہو لکبیرکم الذی علمکم یہ ہم کی باتیں جہاں نقل کے خلاف ہوتی ہیں عمل کے بھی خلاف ہوتی ہیں. إنه لكبيركم الذي شكر يعني قال لي كما بنت معنا إنه لكبيركم الذي علمكم السحر مشك دوارا وبرايش علمكم السحر استعاد العالم ثم جادوا سحايا شكرا جدا استعاد تمام كده علمكم السحر ولو قطع عنا ايديكم ضرور ما كاتونا قسم خائی ہے ایدہ تم تمہارے ہاتھ و ارجلکم اور تمہاری ٹانگیں من خلاف مخالف سمجھ میں دایا ہاتھ و بائیں ٹانگیں اس کے الٹ وَلَأُسَلِّمَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ اور میں تمہیں سوری دوں گا فِي جُذُوعِ النَّخْلِ کجور کی تنوں میں پھانسیاں دوں گا وَلَتَعْلَمُنَّ تم جان لو گے اِنَّ أَشَدَّ عَذَابًا وَأَبْقَى ہم میں سے کون زیادہ سخت ہے عذاب کا وابقا اسے باقی رہنے میں اشد عذاب ہے کس کا عذاب بڑا سخت ہے اور زیادہ باقی رہنے میں ہے اس کا عذاب. یعنی یہی دنیا کے عذاب ہی سخت لگتے ہیں نا چونکہ آخر کے عذاب دیکھے نہیں اس بندے کے آخر کے عذاب پر اس بندے کا ایمان بن گیا اسے پھر دنیا کے عذاب معمولی لگتے ہیں. پھر صحابہ کی طرح تیر لگے نیزہ لگے پیٹھ میں اور آگے وہ نکلے اور بے اختیار منہ سے نکلے فسطوا بالکعبہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. کیوں کامیاب ہوا کہ بڑے عذاب سے بچے گا. اور فرعونوں کو ہمیشہ فرعونیوں کو دنیا کے عذاب جو ہیں بڑے لگتے ہیں. پیچھے سورہ یوسف میں ہم نے بات کی تھی لش جنن ولیکون من الصاغرین وَلَتَعْلَمَنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى قَالُوا لَنْ نُؤْثِرَكَ عَلَىٰ مَا جَاءَنَا مِنْ بَيِّنَاتٍ. یہاں کی تاثیر ہوتی ہے بندہ بعض اوقات لالچ کی وجہ سے آتا ہے دین کی طرف وحی کی طرف لیکن جب دل میں وحی داخل ہوتی ہے تو پھر پکا ہو جاتا ہے. اسی بنا اسلام نے زکات جائز کہی ہے کہ جو آپ تعلیف قلب کے لیے کافر ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے اس کو دین کی نہیں سمجھ آتی پیسے کی سمجھ ہے اسے دین کی محبت نہیں ہے پیسے کی ہے تو پیسے کی محبت دین کی طرف لے آئے گی پھر دین خود ہی سیدھا کر دے گا اسے تعریف قلبی ہوتی سر سر ہی سے بات کہہ رہا ہے کہ شروع میں ہم علم کی طرف اس لیے آئے کہ علم میں اس زمانے میں شہرت بڑی تھی پیسہ تھا فیشن تھا اس زمانے میں اس طرح کا آج کل یہ دنیا بھی علوم ہمارے زمانے کا فیشن ہے. اس زمانے میں یہ دین قرآن و حدیث فیشن بن گیا تھا حتیٰ کہ بے دین اس کے دبایا کرتے تھے اس طرح کا آج ہمارے دیندار بھی ہر طرف جا رہے ہیں دین کو چھوڑ کر بھی جا رہے ہیں. اس لیے جب وہاں دیکھا کہ عزتیں زیادہ ہیں تو ہم نے بھی دین کو حاصل کرنا شروع بادشاہ کا احترام کرتے ہیں علماء کا ہم نے بھی دین کو حاصل کرنا شروع کیا لیکن جب حاصل کیا تو یہ پھر ایسا جادو چلا ہے قرآن و حدیث کا کہ پھر ہم بدل کیا رہ گئے ہیں. تو اس لیے اب جادوگر پہلے پیچھے بات گزری ہے نا کہہ رہے تھے کہ ہمارے کوئی پیسے ہوں تھے اور جیت جائیں. ہاں بالکل جی وَإِنَّكُمْ اِذًا لَّمِنَ الْمُقَرَّبِينَ جی میرے خاص بندے بن جاؤ گے. فرعون نے اتنی پیسے کی محبت تھی لیکن جب وہ حق دل میں گھسا تو زندگی کیسے بدل جاتی ہے. فرعون انعام تو کیا جو اسے تو بے فکر ہی ہیں جب دھمکیاں دے رہے ہاتھ کاٹوں گا پاؤں کاٹوں گا تو جواب فرعون نے کہا لن نؤثرک علی ما جاءنا من البینات لن نؤثرک ما کس ترجیح نہ دیں گے آپ کو ترجیح دیں موسیٰ کو چھوڑ دیں آپ کے دین کو لیں اس کے دین کو چھوڑ دیں ہم ترجیح نہ دیں گے عالم آ جانا اس پر جو ہمارے پاس آئی ہے بہین واضح نشانی اللہ کی جانب سے اس پر ترجیح آپ ہم آپ کو نہیں دے سکتے آپ کو ترجیح دیں حق پر بھی نہیں ہوگا جہاں تک یہ ہے کہ جی آپ ہمیں مار دیں گے ہاتھ پاؤں کاٹ دیں گے سوئیں دے دیں گے تو الذی فطرنا اور اس ذات کی قسم جس نے پیدا کی لیکن اس کے سے اچھا معنی ہے کہ ہم آپ کو ترجیح نہ دیں گے ان دلائل پر جو ہمارے پاس نشانیاں آئیں اور والذی فطرنا اس اللہ پر بھی ترجیح نہیں دیں گے اس نے ہمیں پیدا کیا آپ قوم اللہ پر ترجیح نہیں دے سکتے جہاں تک یہ کہ آپ تکلیفیں دیں گے تو فرض ایمان انتقا جو کرنا کر لے جیسے ہم کہتے ہیں فرض ایمان انتقا بس تو اس کا وقت
جو رفت ہے وہ تھوڑا گالی کے طرف نہیں جا کر اس کا ترجمہ کرتے ہیں, بات ٹھیک ہے نہیں ہے, یہ کہ تھوڑی اسلوب کے خلاف ہو جائے گی اور قرآن کے خلاف ہو جائے گی, بات اسی طرح ہی ہے جو کرنا ہے کر لیجیے. فرض کا تقاض انما تقضی هذه الحياة الدنيا, یہ اصل بات ہے نا, کیا کرے گا جانا ڈال دے گا. انما تقضی هذه الحياة الدنيا, تو کر سکتا دنیا میں ہی کرے گا, دنیا خراب کر دے گا. انما تقضی هذه الحياة الدنيا, بے شک تو کر سکتا ہے, تو فیصلہ سنا سکتا ہے هذه الحياة الدنيا, دنیا کی زندگی کا دو دن کی زندگانی میں قطرہ ہے, سمندر تو ٹھیک ہو جائے گا. ان آمنا بربنا ليغفر لنا بشرف ایمان لنا ربنا يغفر لنا تاکہ وہ بخشے ہمارے لیے خطائنا ہمارے گناہ. وما کرتنا علیہ من السحر, جو تو نے مجبور کیا جادو کفارہ دینا چاہتے ہیں, یہ ہوتا ہے اچھے لوگوں کی عادت ہوتی ہے. اگر کس زمانے میں گمراہیاں کرتے رہے ہیں پھر ہدایت کی طرف آٹھوں کی محنت پھر ڈبل ہوتی ہے. تاریخ سے بات ثابت ہے, قرآن نے ثابت کیا, کہتے ہیں ہم نے میں نے خطا کیا ہے, حق کے مقابلے میں ہم آئے ہیں جادوگر, اب یہ گناہ بھی اللہ بخش دے گا اس ظلم کی وجہ سے میرے. اسی طرح وحشی بن حرب جب حمزہ کا قاتل ہے تو پھر مسلح کا بھی قاتل بنتا ہے اسی نیت سے. اسی طرح آدمی اگر شرک اور بدعت اور کفر کے اندر رہا اللہ نہ کرے, اگر اللہ ہدایت دے ہم سے اپنی خدمات بھی زیادہ کرنی چاہیے, سنوں کی مخالفت میں رہا ہے سنوں کی خدمت بھی ہوا کرتا رہے, عمل بھی زیادہ کرنا. تم نے مجبور کیا جادو پر, واللہ خیر وابقا, پیارا جملہ بریکٹ کے اندر, واللہ خیر رب العالمین, بہتر ہے تجھ سے. اس نے کہا تھا اینا شکر عذاب وابقا, تو واللہ خیر اللہ بہتر ہے وابقا اور زیادہ باقی رہنے والا, اللہ باقی ہمیشہ. انه من يهد ربه مجرما بشر جو آیا اپنے رب کے پاس مجرم بن کر فإن له جهنم, اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. لا يموت فيها ولا يحيى, اس کا مرے گا نہ زندہ ہوگا, نہ موت نہ زندگی, نہ موت آ رہی ہے کہ جان چھوٹ جائے اور نہ زندگی ہے راحت والی مل رہی ہے. لا يموت فيها ولا يحيى, اس طرح بندے سارے آزار ٹوٹ گئے ہوں, ہر ہڈی ہڈی ہر جوڑ ٹوٹا ہو اور بندہ نہ مر رہا ہو, اس طرح کی حال نہ زندہ ہے نہ موت. سمجھانے کے لیے ہم بات کر رہے ہیں, اگر نہ ہمارے پاس سے مشکل ہے. لا يموت فيها ولا يحيى ومن يهدي ومن يضلل اے اللہ کے پاس مومن بن کر, قد عمل الصالحات, اور پھر نام نہاد مومن نہ ہو, قد عمل الصالحات اور نیک عمل کیا, فاولئک هم درجات الاولى کے درجات میں رولا بہت بلند, جنات عدن جنتیں ہمیشہ کی تجری میں تحت نہ اور بہتی اس کے نیچے نہ ہیں, خالدی نبیہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. وَذَلِكَ جَزَاءُ مَنْ تَزَكَّى, اور یہ بدلہ اس بندے کا جو تزکیہ نفس کرے, تزکیہ نفس جو کرے یہ اس کا بدلہ ہوگا. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ نَسْلِ عَبَادِي, موسیٰ کے آخری کو نے بہت بیان کیا, مختلف زاویوں سے بیان کیا, اور دوسرے زاویے سے. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ, بشک ہم نے وحی کی موسیٰ کو, ساتھ میں پڑھا الفاظ سنتے جائیے, نہ وہ پکڑ سکتے ہیں نہ ڈوب سکتے. فرعون بجنودی, فرعون کے پیچھے پڑا اپنے لشکر لوگ کو لے کر, لاؤ لشکر لے کر نکل آیا. یہ بھی عجیب دنیا, پہلے لڑتا رہا کہ تم ہم سے زمین چھیننے آیا, اب وہ جب وہ بھاگ رہا تو کوئی بھاگنے بھی نہیں گوارا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کیا تنگ کیا تنگ کیا, بات نہ مانی, اور یہی بات ہے جو فرعون نے کی کہ بس کرسی کی چاہت رہی ہے نہ. تو جب انہوں نے بھاگنا چاہا پھر اور ہجرت کی تو ہجرت بھی نہ کرنے, اس کے لیے کتاب نہیں کھڑی گئی. یہ ہمیشہ ہوتا ہے کسی جگہ اسی طرح خوش رہنے کو گوارا نہیں ہے, ان طرف سے حسرت حسرت متاثر ہو جاؤ, انہیں تو صرف غصہ کی عدلیں بڑھا ہو گیا, تکلیف خوش کر دی ہے ان کی, ان کو تمہاری اچھی حالت تمہاری انہیں تنگ کر دی, پریشان کر دی, حاصل ہے. اب جب وہ بات رہے ہیں تو بھی نہیں چھوڑ رہے,
فأتبع فرعون بجنوده فغشيهم من الهم ما غشيهم فبيك فرعون اشكر لك اشكر لك يا فأتبع فغشيهم من الهم ما غشيهم وڈامپا سیوز نے انہیں ڈامپا من الهم میں دریان میں سے ما غشم اس سیوز نے جس نے انہیں ڈامپا بلاغت کے دوار سے مشروع بڑھائی کی بھی ہوتا ہے کہ آپ موصول لاتے ہیں جائیں نام لانے کا یا آپ نام نہیں لیتے ہیں جس نے ڈامپا اور ہلاک بلکہ اس جس نے ڈامنا تھا اس نے ڈامپا جس کو اس طرح سب نے سر کے بعد کا کام کہتے ہیں میں پھر وہی کام کروں گا میں وہی کروں گا نام نہیں لیتے ہیں کہ وہی کے اندر ایک خوف ہمارا تھوڑا زیادہ پایا فغشی ہم لیے ما غشی الحاق کم الحاق وما درک الحاق القارع کم القارع وما درک الملقان اس طرح کی بات ما غشی ہو جسی کو نڈام پڑا وہ ازر کا بلاغت پڑھے اچھی طرح پڑھے تاکہ قرآن کی خراب غصہ مجھے جاتا وہ پیارا ہو پیارا ہو بلاغت کا وہ ازر کا فرعون قوم ہو وما آدھا زمانے میں صحیح پڑھایا جاتا آج کا مدار اس میں کم پڑھایا جاتا اس طرح پڑھایا جاتا اگر پڑھاتے بھی ہیں تو تطبیق اور اجلا کے بغیر پڑھاتے ہیں نہ سر کا اجرا کسی حد تک کر لیتے ہیں اس کا تو بالکل نہیں کر دیا کام کرتے ہیں بہت ہی پیارا علاقہ ہے بہت خوبصورت اور نسیم اور سمجھانے والی چیز اس کی وجہ یہ کہ اس سے قرآن حدیث کی گہرائیاں جڑی ہیں وہ سمجھ زیادہ آتی ہیں بلاغت سے تو یہ قرآن شیعہ ہوگی وَأَزَلْ نَفْرَعُونَ قَوْمُ وَمَا هَلَا فِرَعُونَ هَا گُمْرَا کیا اپنی قوم کو یہ خلاصہ ہے جو قوف بنائے فَاسْتَخَفَّ قَوْمُ وَمَا هَلَا اور نسی دلا دلائی بلو قاتل یہ ہوتا ہے کہ کچھ گمراہ بھی کر دیتا ہے کچھ ہدایت بھی دے دیتا ہے کچھ صحیح بتاتا ہے کچھ غلط بتاتا ہے ہماری طرح پکے ہی گمراہ کیا صحیح کچھ نہ بتایا یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم من بشر قبلک ہم نے تمہیں نجات دی تمہارے دشمن سے دشمن غرق ہوا اب یہ آیت پھر نے بگاڑ کے شروع کر دی یہ ہوتا ہے اس لیے اسلام کی جہاد کا تصور ہے کہ جب دشمن نہ ہو بندے کا نا یاد رکھنا اس بات جس گھر کا نا باہر کوئی دشمن نہ ہو اس کے اپنے اختلافات بڑے ہوتے ہیں اور یہ چیز خاص طور پر ہم نے زیادہ محسوس کی ہے ہمارے علاقے میں جن لوگوں کی خاندانی دشمنی ہوتی ہے نا جتنے بھی بےدین ہو اپنا اندر کا اتفاق بڑا قائم رہتا ہے پوتا پوتے تک بات جاتی ہے اور ایک ہی اس چولہے سے کھاتے پیتے ہیں اتنا اتفاق رہا چونکہ دشمن کا مقابلہ ہے اور جتنے ہم زیادہ رہیں گے مل کر رہیں گے مقابلہ اچھا کر سکیں گے اور جن خاندانوں میں یہ دشمنیاں نہیں ہوتی ہیں کہ پھر وہ دشمن اپنے گھر میں برداشت کر لیتے ہیں کسی بنا یہ جہاد کا تصور ہے انسان کی طبیعت میں لڑنا جھگڑنا یہ کچھ یہ مادہ ہے یہ اس کے اندر ہے تو اسلام نے اسے جائز رکھ دیا ہے جہاد وغیرہ کہ چلے دشمنوں سے اللہ کے دشمنوں سے لگا رہے تاکہ یہاں تو جب یہ کسی قوم کا باہر کا دشمن نہ رہے تو اسی پر خانہ جنگیاں پیدا ہو جاتا ہے قانون ہے تو کسی قوم کے باہر کا دشمن نہ اس قوم کے اندر پھر خانہ جنگیاں پیدا ہو جاتی ہے اور خود میں پھر آپس میں اڑ لیتا ہے تو جب تک بات ہم یہ کر رہے ہیں جب تک یہ فرعون تھا ان کے مقابلے میں بنی اسرائیل بڑے بس ٹھیک رہی ہیں اتفاق کی فضا گر رہی ہے سب کچھ ہے جب فرعون غرق ہو گیا تباہ ہو گیا اس کے بعد پھر کی بڑے صغیر کے مسلمان جو ہیں یہ بڑے تکڑے تھے اچھے تھے ہندوؤں کے مقابلے لیکن جب یہ ہے کہ جی بس ہم یہاں آیا اور مقابلہ ختم ہو گیا پھر ہم نے ایک دوسرے گلے جا کو کاٹنا شروع کر دیا یا بنی اسرائیل لقد انجیناکم من اسرائیل بشک ہم نے تمہیں نجات دی نجیکم تمہارے دشمن سے وآتاکم جانب الطور الایمن ہم نے تم سے وعدہ کیا طور کا دائیں جانب اور پہاڑ کا دائیں جانب کا دائیں جانب کا وعدہ کیا یہ تورات دینے کے لیے ان کو بلایا گیا تھا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلَىٰ نے اتارا تم پر من اور سلا کو اتار دیا کھلو من تو یہ بات بار نظر نہ بسی گزر شکریہ تم کھاؤ پاک کیوں جو ہم نے تمہیں دی ہے لیکن بندہ کھا کے پھر بدماشیاں کرنے لگتا ہے اس لیے فرمایا وَلَا تَغْضَوْا فِيهِ سرکشیاں نہ کیجیے اگر نہ فہم نہ وہ زبی اترے گا تم پر میرا غضب میری پکڑ آ اترے گی میں یہ نہ دے گا زبی فقط ہمارے اس پر اترے والے غضب فقط ہوا وہ تباہ ہو گیا وہ برباد ہو گیا گرا نشا کر لیا وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَبَشَّرَ غَفَّارٌ بَخْشَ وَلَا وَلِمَن سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى تَوْبَةَ كَرِيمَ وَآمَنَ إِيمَانًا لَّا وَعَمِلَ الصَّالِحَاتِ وَنَكَامَ كَرِيمَ اللَّهُ اسْمَ اللَّهِ بَخْشَ
میں سب کچھ کرتے چلے جاتے ہیں. اللہ غفار ہے لمن تاب ایک وآمن دو وعمل صالحات تین ثم اهتدى پھر وہ راہ راست پر رہے چار ہمیشہ کے لیے. اللہ پھر غفور رحیم. وما اجلک عن قومک یا موسی, اور کس چیز نے جلدی کروائی آپ کو, جلدی نے کرائی کون سی چیز آپ کو, عن قومک اپنی قوم سے, یا موسی یا موسی. اللہ نے کہا تھا کہ اللہ نے کہا مانگے پھر پہلے چلے گئے, اللہ سے محبت تھی رکھی. اللہ نے کہا کہ آپ قوم سے پہلے کیوں آ گئے؟ قالوا لكم ملا يا لاذري وامر هم هو ملا وہ لوگ على اثر میرے پیچھے کے آ رہے ہیں. واجب تو نے کر پھر کر ہوا اور میں نے جلدی کی تیری طرف نظر دیا رب, اگر میں ڈر ہوتا کہ تو راضی ہو جائے. اللہ راضی ہوتا ہے نہیں کہ نہیں, اللہ کی جلدی کی جاتی ہے. اور شام کو یہ تقدم او تاخر سال سال. قال فإنا قد فتنا, نبی جب نہیں کہا. قال فرمایا اللہ نے فإنا قد فتنا اپنے ہم نے ازمائش میں ڈالا قومک, تیری قوم کو, ان بعد قدر بعد تیری قوم پر ازمائش آ گئی اور وہ عقیدے کی ازمائش. فضل اللہ الصابری انہیں گمراہ کیا, صابری نے, صابری ایک شخص تھا اس نے گمراہ کیا. توجہ رہی گی آپ. فرجع موسیٰ الى قومی غضبان آسفا, پلٹے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرف غضبان غضبناک آسفاً غمگین تھے, چونکہ شرک سے نفرت ہوتی ہے, محنت کیا وہ ضائع جا رہی ہے. اور خاص طور پر موسیٰ جیسا بندہ بہت دشمنی رکھتا ہے شرک اور کفر سے. قال کہا یا قوم میری قوم الم یعدکم ربکم, کیا تم سے وعدہ نہیں کیا تمہارے رب نے وعدہ حسنا اچھا وعدہ. قوم سے کہا افطار علیکم العہد, کیا لمبا ہو گیا تم پر زمانہ اور عہد. ہمارا تمہیں تم نے ارادہ کیا ان یحل علیکم غضبکم میرے رب کے اوپر اترے غضب میرے رب کی طرف سے. فخلفتم موعدی, تم نے میرے وعدے کے خلاف ورزی کی. موعدی ہم لئے ساتھ کہتے ہیں عہدی. قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا, توجہ. قالوا نے کہا ما اخلفنا موعدك, ہم نے آپ کے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی. بمن کنا, اپنی قوت اور طاقت اور اپنے اختیار سے. اور اگر میں بس فرماتے ہیں بامرنا بامرنا بمن کنا بامرنا, اپنے حکم سے ہم نے خود نہیں کی, یعنی ہم اختیار سے کام نہیں کہ میں پاگل بنایا گیا تھا, جادو کیا گیا تھا. ولیکن ہم منا, لیکن ہم اٹھوائے گئے, ہم لادے گئے. اوزارا اوزار, مجھے سر کہتے ہیں اثقالا بوجھ. من زینت القوم, قوم کی زینت کے لئے ہم جد سر کہتے ہیں الحلی. یہ بہت زیورات ہیں جو انہوں نے استعار میں آل فرعون, آل فرعون سے انہوں نے لیے تھے بطور استعارہ, یعنی کچھ وقت کی حکمت تھی. پھر وہ ہلاک ہو گئے تو سامری نے کہا کہ یار یہ تو حرام ہے تمہارے لیے, لہٰذا اس کو پھینکو یہاں آگ میں. پھر اسے جادوگری کی انہوں نے. ایک تفسیر کیا ہوتا ہے جو ظاہری ہے تھوڑی. فقذفناها, تو ہم نے پھینک دی پھر اس میں اس آگ میں. القیناها, امام بخاری صاحب کہتے ہیں کتاب التفسیر. فکذلک القی السامری, اسی طرح پھر سامری میں پھینکے, ہم نے بھی پھینکے سامری میں پھینکے. فاخرج لهم عجلا من صدر له خوار, نکالا سامری نے عجلا ایک بچڑے کو. توجہ آپ کی ڈبل رہی ہے. جسد نے ایک جسم کو نکالا بنایا, لہو خوار اس کی آواز تھی, خوار گائے کی آواز ہوگا. اس میں راجع تفسیر اور ظاہر تفسیر ہے کہ واقعی گائے کی آواز تھی, بعد میں سے آواز ہوگا. فقالوا کہا لا الہ حکم یہ تمہارا الہ ہے, وہ الہ موسیٰ اور موسیٰ کا بھی الہ, فنسیہ اور بھول گئے ہیں اور وہاں چلے گئے. لا یہ ہے شرک جو عقل کے بھی خلاف ہے. جانور بنایا بھی اپنے آپ اور یہ پوجنا بھی شرک بھی. لا کے آواز تو بس کسی زمانے میں ہمارے موبائل سے آواز نکل جاتی ہے, ٹیپ ریکارڈر سے نکل جاتی ہے, چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت جڑتی ہیں, کھلونے بہت جڑتے ہیں دو ٹرکوں میں. ہمارے لیے مشرق زیادہ نہیں ہے, ان کے لیے عجیب ٹھکی جی بس پہچان چیز ہو آواز نکالے. افلا يرون الا يجعلهم قولا, افلا يرون کیا وہ نہیں دیکھتے الا يجعلهم قولا. آپ ہوئی ہے نا کہ شرک کے پیشہ پر پرستی ہوتی ہے, کفر کے پیشہ پر پرستی ہوتی ہے. اللہ عقلی جواب دے رہے ہیں یار یہ تو بات نہ ہوئی نا کہ اس سے آواز نکلتی ہے. آواز تو کتنی چیزوں سے نکلتی ہے, آواز سے کیا
مزہ یہ ہے کمال یہ ہے کہ وہ آپ بھی آواز سنیں آواز دیں اور آواز سنیں اور پھر احتجاج قبول کرے بندے کو یہ کمال ہے افلا يرون کیا وہ دیکھتے ہیں اللہ کے جوڑے میں قول آ کے وہ نہیں لوٹاتا ان کی طرف بات کو بات کا جواب نہیں دیتا اللہ تو وہ تو بات لوٹاتا ہے بھائی کو اللہ کا بندہ اللہ قبول فرماتے ہیں عطا ہی ہو رہی ہے یہ کیسا ہو رہا ہے جو صرف آوازیں ہی نکالتا ہے اللہ یرجع الیہم قولا ولا يقبل ضرا ولا نفعا الرمادك پھر دیکھیں آواز نکالا تو خوار زیادہ سے زیادہ کہ جانور کی آواز نکلے گی نا تو یہ آواز بتاتی کہ جانور ہے خدا نہیں آواز بتاتی کہ جانور ہے خدا نہیں سمجھ آتی بات مشرکین ولا يقبل ضرا ولا نفعا نہیں مالک تیری ضرر اور نفع کا کوئی نقصان کبھی نہیں دے سکتے کہ خدا کیسے وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونَ یہ بھی گندگی ہر زمانے میں پائی جاتی ہے آج بھی دنیا میں ایسے فرقے ہیں تھے اس زمانے میں اب بھی باہر ہیں وہ کہتے ہیں جی اللہ جو ہے یہ متکلم نہیں اللہ بار نہیں کر سکتے نہیں کرتے بات ہے بات ہے بات ہے نہیں کرتے اچھا قرآن پھر کیا کہتے ہیں کلام لفظی نہیں ہے کلام نفسی ہے نفسی لفظی نہیں ہے یہ الفاظ اللہ کے نہیں ہیں الفاظ اللہ کے نہیں یہ وہاں لکھے گئے تھے جبریل اٹھا کے وہاں سے لائے ہیں لاتے تھے یا حیران ہو گئے معتزلہ ہوتے تھے جو عقیدت تھا ہی یہ جو مقلدین احناف نے بھی سے عقیدے کو پروموٹ کسی کو لکھا یہ کلام ہے لفظی نہیں ہے کلام ہے نفسی ہے عوام نہیں سمجھتا یہ شکر سمجھتی بھی نہیں ہوگا انہوں نے پھر مار دیتے ہیں کفریہ کیا کیا ہے اللہ کہتا ہے اللہ کلام نہیں ہے اللہ کلام نہیں کرتے خود کے لیے کلام کو ثابت کرتے ہیں اور کوئی گنگا کہیں تو غصہ آتا ہے لیکن اللہ جی ہیں وہ کلام نہیں کرتے اللہ کے لیے سب کلام کا ممکن ہے بدبختی ہے ان کی جس میں اگر کلام کسی کو اللہ سے نکل جائے تو کتنا بڑا یہ ہے وہ کمال ساری کا بلکہ کسی بھی چیز کی ایک اچھی خوبی کلام اور گفتگو کرنا ہے جس قدر اچھی گفتگو بندہ کرے گا اسی قدر وہ معزز ہے کہ تکریم ہوگی جی کہتے ہیں اللہ کلام نہیں کرتے وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ بِشَكْ تمہارا رب جو ہے وَلَا يَقْتُلُ مُزَرَّ وَلَا نَخَافُ مَالِكَ إِلَّا النَّقْصَانَ كَانَ فِيكَ وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ وَيَقِينًا كَهَا خَيْرٌ سَهَارُونَ يعني کہ هارون ایک سال یہ سوال سے ہے نا سوال یہ اعتراض کر سکتے کو غلط نکال سکتا ہے کہ موسیٰ یہاں خاموش ہے اور اس سے بڑا ہے کہ موسیٰ نے بھی شرکہ بندگی شروع کر لیتی سال تو اس لیے قرآن بتائے گا کہ نہیں ہارون کی بات کر رہے ہیں ہارون نے نہیں کی بندگی وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ سے کہا ہارون نے میں قبل سے پہلے آپ کو میری قوم انما فتنتم بے بے شک تم آزمائے گئے اس کے ذریعے آزمائش تھی اللہ کی اگر ایسی آواز سے نکلتی ہے وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ بے شک تمہارا رب جو ہے وہ رحمان ہے فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي میری پیروی کرو میری اتباع کرو وَأَطِيعُوا أَمْرِي اور میری بات مانو حکم کو مانو اتباع جو ہے فعل میں ہوتی ہے اکثر نا اور اطاعت قول میں ہوتی ہے بات ماننا اطاعت اور اتباع جو ہے اگر اس کے اطلاق ایک دوسرے پر ہو جاتا ہے قالوا لك لن نبرح علی عاکفین ہم ضرور رہیں گے اس پر ہمیشہ ہم رہیں گے عاکفین ہم جاور بن کر بیٹھے رہیں گے حتی ارجع الینا موسی یہاں تک موسی ہمارے پاس آ جائے قال کہا یا ہارون ہے ہارون ما مناک کسی نے روکا آپ کو ادھر آئی تو انجل لو جواب نے گمراہ ہوتے دیکھا موسی جب آئے غصہ آیا اور پیچھے گزرا ہے یہاں بھی بات آ رہی ہے کہ مارا ہے لڑائی کی باعث سے اللہ کی رفاظت کرتے ہوئے ہارون نے ہارون ماں مناک کسی نے روکا آپ کو ادھر آئے تو انجل لو جواب نے دیکھا کہ وہ گمراہ ہو رہے ہیں اللہ تتبعانی کیا تو نے میری پیروی نہیں کی میری پیروی کیوں نہیں کی اب آسیت امری تو نے میرے حکم کی نافرمانی کے خلاف ورزی کی ہے اصلح ولا تتبع سبیل المفسدین کہا تھا ان سے قال یا بنی کہا میرے ابن ام اے میرے ماں کے بیٹے شفقت کی تھی ماں کا نام لا تقل بحیتی ولا برأسی نہ پکڑی ہے میری داڑھی ہوتی ہے اسلام میں داڑھی بھی ہے اور داڑھی جہاں پکڑی جانے کے لائق داڑھی ہے چھوٹی چھوٹی داڑھی پھر نہیں پکڑی جاتی ہے بلحیتی ولا برأسی سر کو نہ پکڑے بال اب اسے زلفے بھی کچھ ثابت ہوتی ہیں بلا برأسی میرے اور آپ کے بال بھی نہیں پکڑے جائیں گے بڑے ہیں خوش ہیں تو پکڑنا ممکن ہوگا نہ تو خود بلحیتی ولا برأسی
إني خشيت بشك من ارتم أن تقول كأبهين فرقت بين بني إسرائيل تون فرق دال دي اختلاف دال دي بني إسرائيل كدرميان ورد رفو قولي انتظار نبيا میری بات کا لحاظ نہ کیا میری بات کا یہ اس نے مجھے سمجھا کیا سمجھا تو ہے انہوں نے میں ذرا سختی سے نہیں کی کہ میں گروہ بن جانے تھے پھر آپ نے کہنا لگے کیوں گروہ کیوں بننے دی کیا اس کو مارد موسیٰ علیہ السلام کی بات بنایا مرد تو قولی میری بات کا خیال نہیں رکھا اور یہ فرق تبین بنی اسرائیل قال فما خطبك يا سامري اب جو اصل استاد تھا ان کی طرف متوجہ ہوئے توجہ رکھنی ہے قال کا فما خطبك يا سامري تیری کیا شان ہے تیرا بڑا کیا معاملہ خط بڑے معاملے کو کیا ہے تیرے بڑے معاملہ یا سامری یا سامری قال وصلت بما لم يصبوا بي ہمارے دوست ہیں بعد میں فائدہ کر ہی دیتے ہیں وہ جو آج کل کی سنتے ہیں سامری کہتے ہیں پوچھا کہ وہ کہتے ہیں سامری ہے زمانے والا علم وہی پیچھے رہ گیا بس صرف ڈگری اور ڈگری سے کی فکر لگی رہتی ہے قال وما خلقك يا سامري کہا کیا تیرا معاملہ ہے بڑا سامری قال بصرت بما لم يبصروا به بصرت بما لم يبصروا به فاس کو ذرا نظر رکھ لیں بصرت بما لم يبصروا به میں نے دیکھی وہ چیز جو یہ نہ دیکھ سکے اس کو یہ نہ دیکھ سکے فقبضت قبضة من أثر الرسول کیا دیکھا بات کرتا ہے اللہ سب تو ختم ہونے دیں فقبضت قبضة من أثر الرسول بس میں نے ایک مٹھی لی ایک مٹھی اثر رسول رسول کے نقش قدم کی فنبستها میں نے پھر وہ مٹی لی ڈالی اس میں بشر وغیرہ میں اور یہ بنایا وَكَذَلِكَ سَوَّدَتْ لِي نَفْسِي کسی طرح آسان بنا دیا تھا میرے لیے اور خوبصورت بنا دیا تھا اس کام کو میرے نفس نے میرے شیطانی اس کی شیطانی نفس نے اس کے لیے سے اس کام کو خوبصورت بنا دیا تھا یہ تھی اس کی ظاہری کچھ کچھ تفسیر سوال یہاں یہ ہے کہ میں نے وہ چیز دیکھی جو لوگوں نے نہ دیکھی اور رسول کے نقش قدم کی مٹی تھی وہ میں نے دے دی کہ وہ رسول کون اور یہ بوہ کیا میں قتادہ صاحب دیگر تابعین کی ظاہری تفسیر یہ ہے دیکھیں فتنے ہوتے ہیں نا پیچھے بات آئی تھی نا کہ انما فتنتم بے تم آزمائے گئے یہ چلاک آدمی ہے اور چلاک آدمی ذہنوں سے کھیلتے ہیں لوگوں کے ہمیشہ تو قتادہ صاحب کہتے ہیں جو رسول سے کہا گیا ہے جبریل امین تھی جبریل امین رسول ان کے سواری اور ان کے گھوڑے فرس جبریل ان کے گھوڑے کی قدموں کے نشان کی جو مٹی تھی وہ لی اور اس سے پھر انہوں نے یہ چیز بنائی یہ اس کی ظاہری تفسیر ہے کہ اللہ دیکھیں اللہ رب العالمین نے بعض فتنے بھی رکھنے ہوتے ہیں وہ ایک بات جو ہم نے پہلے کی نا اللہ نے جیسا دجال کو پیدا کیا بہت بڑا فتنہ رہے گا نبی علیہ السلام کے زمانے میں انہوں نے سیاد کو پیدا کیا گیا تھا فتنہ تھا بہت بڑا ہر زمانے میں ایسے فتنے ہوتے ہیں انسانوں کو علم اور ایمان کو آزمانے کے لیے تو اسی طرح اللہ نے کسی طرح سے طاقت دی اور اس نے جبریل امین یا فرشتے کے پاؤں اور قدم کے نشان کی مٹی لی اور اس سے یہ بنایا اور پھر آواز نکالنا شروع کر دی اس کے ذریعے پھر اللہ نے لوگوں کو آزمایا تھا اور یہی ظاہری الفاظ کی دعوت ہے اور اس تجزیہ اور بتانا ہے بعد اس کے اندر پھر تکلفات کیے کہ جی اس سے مراد یہ ہے اس سے مراد ہوا کوئی تکلف کرنے کی ضرورت نہیں ہے سامعی نے فرشتے کے پاؤں کی مٹی لی نشان کی مٹی لی اور اس نے شکل بنائی اور اس سے پھر آواز پکڑنا شروع ہو گئی جادو چلا اپنا اور لوگوں نے اس کو پوجا شروع کر دی تو یہ اس کی ظاہری تفسیر ہے جہاں تک یہ ہے کہ جی اسے کیسے ایسے خبر ہو گئی تھی دیکھا کیسے بنایا کیسے تو بات وہی ہے جواب وہی ہے کہ اللہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے بعض اوقات انسانوں کی اور اپنے بندوں کی آزمائش کے لیے ایسی طاقتیں بعض کو دے دیتے ہیں اب دیکھیں دجال بھی ایک سامری ہی ہے نا اس سے بڑی چیز ہے کس نے اسے طاقت دی ہے
چالیس گھروں کے اندر پوری دنیا کا چکر یہ کسی کے باپ دادا کی طاقت نہیں کر سکتی. وہ یہ کام کرے گا کس نے دی ہے؟ بلکہ بادشاہ میں بس رہی ہے طاقت کس نے دی ہے؟ تو اگر اللہ وہ کر سکتے ہیں انسانوں کو آزمانے کے لیے تو یہ بھی کوئی بھائی بات نہیں ہے. اس کی ظاہری تفسیر بعد ہوگا کہ اس میں تعویلیں کرنے کی کوشش کی ہے کہ جی ہاں رسول مراد ہے اور یعنی موسیٰ علیہ السلام مراد ہے رسول سے ان کے قدموں کی نشانی تھی. سب بات بڑھتی نہیں ہے آیت جو ہے وہ بگڑ کے رہ رہے ہیں. بس ظاہر تفسیر یہی ہے جو کہ پھر کے پسند ہے شاید کو قال صابر نے کہا رسول کو میں نے دیکھا رہا ہوں اس چیز کو میں نے اسے وہ بھی جو یہ لوگ نہ دیکھ سکے وہی رسول کے قدموں انشاءاللہ فقبضت قبضة من اثر الرسول میں نے لی ایک مٹھی رسول کے اثر اثار نقش قدم کی خوبصورت بنایا تھا میرے لیے میرے نفس نے اس کام کو میں نے کر دیا اور یہ پھر جادو چلا میرا بچائی ہے دنیا کی زندگی میں ہوگا تو کہے گا صاحب کہتے ہیں نہ تو خالف احد کسی کے ساتھ آپ رہیں گے نہیں. لا مساس کا معنی مجھے ہاتھ نہ لگا مجھے مس نہ کرا مجھے ہاتھ نہ لگانا. ایسی بیماری نہ لگا دی کہ بس لوگوں سے تکلیف ہوتی تھی قریب آئے کوئی سلام کرے کوئی ملے تو دور ہو اس سے لا مساس. وَإِنَّا كَمَانَ جَلَّا تُخْلَفَ اور بے شک تیرے ایک وعدہ ہوگا اس کا خلاف ورزی نہ کیا جائے گا وعدہ جو پورا کیا جائے گا. وَانْظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي زُرْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا دیکھیے اپنے اس الہ کو. وَإِنَّا كَمَانَ جَلَّا تُخْلَفَ دادا صاحب کہتے ہیں لن تغیب عنہ غائب نہیں رہ سکے گا اس سے اس وعدے سے اللہ کے سامنے حاضری ہو رہی ہو اسی طرح ہلاک کیا جائے گا. وانظر الى الهك الذي وانظر اور دیکھیے الى الهك اپنے اس الہ کو الذي وہ سلطان ہے کہ وہ اس پر آپ بیٹھے رہے جب تک بیٹھے آگے آگے وہ خدا بس آپ بلتے ہیں مقیم ہم قائم رہنے والے جب تک بیٹھے والے مجاور بننے والے مجاور تھے اس وقت انحرقن و ضرور ہم اسے جلا دیں گے. یہاں مارا نہیں تھا موسیٰ علیہ السلام نے یہ بھی بات سمجھ نہیں کی ایسے کہ نباز آدمی ہیں اگر آپ مار دیں گے تو فتنہ پکا ہو جائے ہونے لگتا ہے پھر وہ جو ان کی جماعت ہوتی ہے مضبوط اور تکڑی رہ جاتی ہے پھر وہ شہید بھی بن جاتا ہے بندہ. ایسے بندے ذلیل کرنے کا ایسے بندے توبہ کروانے کا ہوتے ہیں کہ وہ خود اپنے ہاتھوں اپنے غلط کو غلط کہیں اور توبہ کروائی جائے مار مار کر تاکہ وہ جو ماننے والے ہیں پیچھے ہٹ جائیں. اس سے بات آپ کو سمجھ آ گئی نا ہر گمراہی کا دائر مارنے کا نہیں ہوتی خاص طور پر جس کی دعوت بار میں رہ سکتی ہوں ایسے دائی ذلیل کر کے اسے توبہ اور نہ کی لکیرے لیکن لکیریں کھنچوائی جائیں تاکہ باقیوں کے لیے وہ عبرت کا نشان جائیں مارا نہیں ہے. وَانْظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي زُرْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا لَنُحَرِّقَنَّهُ جَلَا دَيْنَا ثُمَّ لَنَسْفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا پھر اسے ہم بگا دیں گے سمندر دریا میں نسفًا ذرا ذرا کر ریزا ریزا کر کے ہم بگا بہا دیں گے فِي الْيَمِّ نَسْفًا. یہاں اگر جس میں سونا چاہ رہی ہے مثلا بت بنا اور شرک جڑ گیا ہے تو اس لیے اس کو پکا ہی ختم کیا گیا ہے. اگرچہ اسلام میں حکم یہ کرے ایسا کوئی بت اور سونے چاندی وغیرہ کو اسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پگھلا کر اپنا فائدہ اس سے لیا جا سکا ہے لیکن توحید کی خاطر اس کو ختم کیا موسیٰ نے اور بہا دیا. انما الہکم اللہ الذی بات یہ ہے شرک پر رد جب آپ کہیں گے توحید کی اس بات کریں گے جب آپ کہیں گے کہ یہ الہ نہیں وہ الہ نہیں یہ غلط یہ غلط تو صحیح الہ کون سا اس کی بھی تشخیص کرانی ہے. انما الهكم الله الذي بشك تمہارا الہ هو اللہ الذي هو لا الہ الا اس کے الہ کوئی معبود نہیں وہ ایک اللہ وسع كل شيء علما رب العالمين وسیع ہر چیز کو علم کے لحاظ سے اللہ کا علم ہر چیز پر اب سے آپ دے گا اللہ وسیع کوئی نہ کہیں کوئی نہ سمجھیں کہ اللہ وسیع پورے عالم کل شيء ہر چیز پر وسیع ہر جگہ علم کے لحاظ سے وسیع ہر جگہ رب العالمین کا علم كذلك نقص عليك اسی طرح بیان کرتے ہیں عليك آپ پر من انباء ما قد سبق من انباء ان قصوں خبروں میں سے ما قد سبق جو پہلے گزر چکا. اس میں یہ عقیدہ کچھ اتنا جاننا چاہیے کہ اللہ عرش پر ہیں اللہ کا علم اللہ کی قدرت طاقت یہ ہر جگہ ہے یہ عقیدہ ہے. یہ عقیدہ بھی غلط کہ اللہ کسی جگہ نہیں یہ بھی غلط کہ اللہ ہر جگہ ہے
اور ایک اپنے عقیدہ گمراہوں نے جات کیا گمراہوں نے, تو وہ یہ کہ جی اللہ, یعنی ہمارا عقیدہ کیا ہے, اہل سنت کا قرآن کا حدیث دیا ہوا ہے کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے اور اللہ کی قدرت طاقت نظر یہ ہر جگہ ذات عرش پر ہے. اور ایک مجھے نے کہا کہ اللہ کی ذات کسی جگہ نہیں, کسی مکان میں نہیں, کسی زمان میں نہیں, اور ایک مجھے نے کہا کہ اللہ کی ذات ہر جگہ ہے. یہ بھی غلط ہے. ان کی جو نے بات کی, انہوں نے یہ عقیدہ جو امت میں کسی کو نہ کسی اچھے کا رہا نہ کسی برے کا رہا, انہوں نے نیا ایجاد کیا. یہ جو ان کے ٹولے نے اشارہ کر دیتے ہیں, تو یہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ذات کے لحاظ سے ہر جگہ ہے, جس طرح کے اس کی شان کے لائق ہے, جس طرح اس کی شان کے لائق ہے جملہ ہمارا لیتے ہیں, لیکن یہ گمراہی ساتھ اتنی جوڑ دیتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ذات کے لحاظ سے جس طرح اس کی شان کے لائق ہے. اس کا معنی اگر آپ اس کے ساتھ الفاظ میں مانا, یہ بنے گا کہ اللہ نعوذ باللہ واشرو میں بھی ہے, رٹر میں بھی ہے, جس طرح اس کی شان کے, اس کا معنی یہ بنے گا. یہی تو کفر ہے. اس میں اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے جو کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے. کیا فرق ہے دونوں میں؟ فرق صرف یہ ہے کہ آپ وہ کہتے ہیں کہ اس طرح ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ جس طرح اس کی شان کے لائق اس طرح ہے. اس طرح اس طرح میں فرق ہے, باقی عقیدے میں کوئی فرق نہیں ہے. بات سمجھا گئی؟ عقیدہ یہ ہے کہ اللہ عرش پر ہے, ذات کے لحاظ سے اللہ عرش پر ہے, اور اللہ کا علم قدرت طاقت یہ ہر جگہ, کوئی جگہ اللہ کی نظروں سے وہ جگہ نہیں ہے. کوئی بندہ جگہ اللہ کی طاقت جاننا چلے پیش دنیا میں نہیں ہے. وہی اللہ کی شان ہے, وہی اللہ کی عزت والا عقیدہ ہے. اور یہ جو عقیدہ ہے, نہ صرف میں سے کسی کا رہا, نہ خلف میں سے کسی کا رہا, یہ میڈ بس ادھر گئی ہے, اور قرآن حدیث کے 100% منحرف یہ عقیدہ ہے. اس جملے سے عوام اس جملے سے دھوکہ کھا جاتا ہے. یاد رہے آپ نے اس جملے سے دھوکہ نہیں کھانا. عوام اس سے دھوکہ کھاتی ہے جب یہ کہتے ہیں جس طرح کے اس کی شان کے لائق. ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات عرش پر ہے, جس طرح کے اس کی شان کے لائق ہے, بیٹھے ہیں, کھڑے ہیں, تو اس میں ہم نہیں جاتے, فرق سمجھتے ہیں. اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات عرش پر نہیں, عرش پر بھی ہے, ہر جگہ ہے, جس طرح اس کی, نہیں یہ غلط ہے. اللہ کی ذات عرش پر ہے, جس طرح اس کی شان کے لائق. ذات اللہ کی ہر جگہ نہیں ہے. یہ کہتے ہیں اللہ کی ذات ہر جگہ, جس طرح اس کی شان کے لائق. گمراہ عقیدہ ہے. اس کو کوئی صحیح بیان کرے تو یہ غلط عقیدہ ہے. بعض ایسے ہیں جو اچھے ہیں لیکن اس عقیدے میں پھر بھی گمراہ ہو گیا, سمجھ آیا نہیں, اور انہوں نے حتیٰ کہ لکھ بھی دیا, غلط لکھا ہے, اور رجوع کیے بغیر دنیا سے بھی چلے گئے. تفسیر کے اندر لکھا ہے, اس وقت زیادہ چل بھی رہی ہے, غلط یہ عقیدہ ہے. انہوں نے بھی دراصل وہی سے لی ہے, انہوں نے بھی وہی سے لی ہے, بلکہ بات خود کر کرنی چاہیے تاکہ یہ کرنے دیں, نہ کرتے ہیں انشاءاللہ خیر ہوتے ہیں, چھوٹے ہیں. بہرحال یہ گمراہی کا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس کی ذات کے لحاظ سے ہر جگہ ہے. انما الهكم الله الذي لا اله الا هو وسع كل شيء علما. رب العالمين هر چیز کو محیط ہے علم کے لحاظ. كذلك نقص عليك من انباء, اسی طرح بیان کرتے ہیں عليك آپ پر, من انباء ما قد سبق, بعض خبریں جو گزر چکی. یعنی مجھے مطمئن ہو جانا چاہیے کہ بات آپ کو سمجھ آ گئی, شخصیات بھلے نہ سمجھ آئے. اب یہ عقیدہ اگر میں بیان کروں گا تو بھی غلط ہوگا, کہ اور شخصیت بیان کرے گی تو بھی غلط ہوگا. صرف اتنا اشارہ میں نہیں ہے کہ بعض تفسیروں میں یہ جو اہل حدیث نے لکھی ہیں, ایک بندہ آ رہا اس کے اندر لکھی گئی ہے, لیکن یہ غلط ہے. عقیدہ اسلاف کا نہیں ہے, غلط عقیدہ. کاش کے واش سے رجوع کر کے فوت ہوتے زیادہ بہتر ہوتا. اگر نام چاہیے تو بعد میں میں پرسنل بتا سکتا ہوں. الحرقنہ ثمن انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا هو وسع کل شیء علما. اللہ رب العالمین ہر چیز کو شامل داخل ہے علم کے لحاظ. كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق, اسی طرح بیان کرنے آپ پر بعض خبریں جو پہلے گزر چکی. ما قد سبق, وقد آتیناك من لدنا ذکرا, یقینا ہم نے آپ کو دیا اپنے پاس سے ذکر, نصیحت دے دی. وقد آتیناك من لدنا ذکرا, من اعرض عنه, قرآن آپ کو دیا. یعنی نبی صاحب کی رسالت بھی سچی ثابت ہوگی نا, کہ آپ اس سے سنا رہے ہیں کہاں سے, وہی کے ذریعے اللہ نے بتایا, رسول اللہ نے.
استرگاؤں کے پاس کتاب آئی تھی آپ کے پاس ہے حضرت منادی کا من نارضان جو کوئی حراز کرے اس کتاب سے میں انہوں احمد عمل قیامتی بسرا وہ اٹھائے گا قیامت کے دن بوجھ بڑا بوجھ اٹھائے گا تباہ اگر اللہ بیان کرے میں کیسا بوجھ ہوگا خالدین فی اس میں ہمیں شرحین نے وساد میں عمل قیامت حملا اور برائی کرے قیامت کے دن حملا بوجھ اٹھانا بڑا بوجھ یہ اٹھائیں گے یوم جو بسور جس دن پھونکا جائے گا سور میں ونحشره يوم القيامة هم کو جمع کر ونحشر مجرمين هم جمع کریں گے مجرموں کو مجرموں کو حشر کریں گے يوم جرزن زرقا زرقا نیلی رنگ والے ہوں گے جب بندہ گھبرایا ہو پریشان ہو مصیبت زدہ ہو یہ کیفیت ہوتی ہے بھوک لگی ہو زرقا رونی آنکھیں ہوتی ہے زرد يتخافتون بينهم چھپ چھپ کر اپنے مابین گفتگو کریں گے کھل کر بول نہیں سکتے الا بسم الله شاد نہیں ٹھہرے دنیا میں مگر دس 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 دن دس رات دس سہے نحن عالم ما يقول نم زیادہ جانتے ہیں جو اس نے کہیں گے اذ يقول جو کہے گا ام سلهم ان میں سے ام سل بندہ ام سل افضل رایا اس کی رائے بڑی مضبوط ہوگی صاحب رائے ہوگا وہ ہوشیار ہوگا وہ کہے گا الا بسم الله يا ما تو نہیں رہے مگر ایک ہی دن دنیا میں رہے ہو ایک دن رہے ہو دس دس نہیں الا یوم پیچھے آشنا کی سمجھ آئی کہ دس دن ہے نا یہاں یوم آ گیا دس نہیں ایک دن رہے ہو چھوٹا سا وقفہ کریں انشاء اللہ پھر بڑھتے ہیں ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم اللهم اجعل القران صلى الله عليه وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ويسألونك عن الجبال وأبشر مشتع عن الجبال بارون كم تعلق يعني قامت آئے گئے بڑے بڑے پہاڑ آ جائیں گے قل كهدي ينسبها ربي نصفا وراد يعيش بالرب نصفا كم من رزا رزا کر کے چھوٹا چھوٹا کر کے اب آپ منصورا کر لیں فإذا الواقع نصف صفا چھوڑ دے اس زمین کو بنا دے گا قان میدان صف صفا چھٹیر میدان بنا دے لا ترى فيها عوجا ولا امتا نہیں دیکھیں گے عوجا اس میں کوئی کجی ولا امتا ہم خالص عمل ہیں اور آگیا کوئی بلند جگہ کوئی ٹیلہ شیرہ نہیں نظر آئے گا بالکل روٹی کے معنی ہو جائے گی حدیث نے کہا یوم ایدی اتبعون الداعی لا یوجلا پھر یہ ہو گیا اللہ کے پاس پاگل مار ہو گیا یوم ایدی مزلین اتبعون الداعی آوہ چلیں گے پھر بھی کریں گے داعی کے بلانے والے کے لا یوجلا ہو کجی نہ ہوگی اس کی یعنی ہے ٹھیک ہے بندہ جیسے بلکہ اس کی بات تو مان لے کہ ٹیڑا بڑا ہو کے جا رہا ہے لا ہے وہ ہے بالکل بس باگنگ مان لگا ہے ہاں ہے لا ہے وہ خشعت الاصوات للرحمن اور دب جائیں گے جھک جائیں گے آوازیں ہیں الرحمن رحمان کے آگے لا تسمع الا ہمسا اپنا منظر اپنا لا تسمع الا ہمسا وہ نہیں سنیں گے مگر ہمسا ہمس آہر تو ہوئی پیشے بس گزرا سورہ مریم کے آخر میں بخاری صاحب حس الاقدام قدموں کی آٹھ بعد نے سینے کی آواز بھی کہا جو نکل تھی یوم اذی اللہ تنفع الشفاعت جس دن نفع نہ دے گی سفارش اس دن نفع نہ دے گی سفارش اللہ من اذن له الرحمن مگر من اذن له الرحمن اس رحمن اجازت دے ورضی له قولا اور راضی ہو اس کے لیے بات اور اس کی بات پر بھی راضی ہو یعنی یہ نہیں یہ کرنا اجازت دی اور پھر اس کی مرضی کی سفارشیں ہو رہی ہیں یہ نہیں جو اللہ چاہے گا وہی سفارش ہوگی ورضی له قولا جتنا قرضی تو قولا کا معنی یہ بھی ہے کہ اللہ اس کی بات کو پسند کرتا ہوں کہ یہ کرے بارے ظاہر ہے کہ میں توحید وغیرہ ہے تو پھر ہی سفارش والے ہوں گے نا توحید وغیرہ کو اپنایا ہے رضی اللہ قولا رہا ہے اور رب العالمین جو ہے
سفارش کی اجازت دیں گے اللہ کی اجازت ہوتی ہے ضروری اور اللہ کی اجازت موحدین کے لیے گناہوں سے بچنے والوں کے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم وہ جانتے ہیں وہ جو کہ آگے ہیں وما خلفہم جو پیچھے وہ جانتا ہے سب ولا یحیطون بہ علما اور احاطہ نہیں کر سکتے اس اللہ کا علم کے لحاظ سے اللہ کے علم کا اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتا ٹوٹلی طور پر اللہ کو علم نہیں کر سکتا انسان اسی لیے ہمیں کہنا پڑتا ہے کما یجب علی جلال وعظ اللہ فانت الوجوہ الحی القیوم جھک جائیں گے چہرے عاجزی اختیار کر جائیں گے الحی القیوم اس ذات کے آگے جو حی زندہ القیوم قائم رہنے والی ہے فقد خاب من حمل ظلما يقيننا مراد ونقام ونشن ظلم اٹھایا لادا خط پر شرب کفر گناہ معصیت ہیں شرکی قد خاب من حمل ظلما ظالم لنفسه یا بالغیر ومن یعمل من الصالحات اور جو کوئی نیک جو کوئی عمل کرے نیکیوں میں سے نیک عمل کرے وہو مؤمن صالح کا وہ مؤمن بھی ہو جو کہ بڑی دھیان نیکی کر دی ہے ایمان سے محروم ہوتے ہیں اس لیے ایمان بھی وہ مؤمن فلا يخاف ظلم ولا هزما پس وہ نہ ڈرے گا ظلم سے ولا هزما اور نہ حق تلفی سے ہم خالص بنتے ہیں لا يشرب فيهزم من حسنات اس کی نیکی جو ہے وہ ہضم کر لیجیے ہڑپ کر لیجیے ظلم کی نہ ہوتا وكذلك انزل الله قرانا عربيا استنى سنازل بيا قران عربيا نرمي زمان صرفنا فيه من الوعيد ہم نے پھر کر بیان کی واقعی مجھے کی بات مختلف زاوی مسئلہ من الوعید وعید مسئلہ وعید ہم نے بیان کیا لعلهم يتقون تاکہ وہ تقوی اختیار کریں او یحدثو لهم ذکرا یا پیدا کرے یہ قرآن کے لیے ذکر و نصیحت ہم نے بات کی تھوڑی دیر پہلے ذکر کا معنی ہم تھوڑا سا کرتے ہیں ورع ورع ہوتا ہے اس کو شروع میں نے بات کی کہ قرآن بعض کو فوراً اثر کرتا ہے بھائی اثر کر جاتی ہے اور بعض کو تھوڑی بات دیر سمجھ آتی ہے تو یہ لال لوگ تخون کے متقوی اختیار کریں قرآن کو سن کر بدل جائیں اب یہ حدث لهم ذکر یا پھر نصیحت اور تذکر کا ذریعہ بنے اور پیدا کرے اور بعد میں بات سمجھا دیتا تعالی اللہ الملک الحق بس بلند اللہ رب العالمین جو کہ بادشاہ سچا بلند اللہ نے کہا تھا بتاری ولا تعجل بالقرآن آپ جلدی نہ کیجیے قرآن پر آ کے پڑھنے دیکھیں اس کے ایک بڑا موضوع قرآن ہے نا بار بار قرآن قرآن آخر میں پھر قرآن نے آنا شروع قرآن وہی آپ کی طرف پوری کر دی جائے جب تک وہی پوری نہ کر دی جائے آپ نے نہیں پڑھنا تو ہر ایک بھی لسان کے تاجل ہے قرآن فإذا قرأناه فاتبع القرآن بسر کی آیت اقرر بزنی علم یہ ہے محنت کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ساتھ دعائیں بھی ہیں اقرر کہہ دیجئے رب بزنی علم اللہ مجھے زیادہ کرتا ہے علم علم وَلَقَدْ عَهِدَنَا إِلَىٰ آدَمَ یہ واحد نہیں بھی ہے اس کی زیادت کا سوال جو ہے قرآن نے سکھایا ہے علم زیادہ کرتا ہے اس آیت میں شریف ہے کہ وحی مراد ہے یہ آیت انہوں نے اٹھا کے نسچوں پر لکھی ہوتی ہے نسچوں میں ہو سکتا ہے جو اسلامیات کا معنی پڑھایا جاتا ہے بس کا متعلقہ ہوگا اور باقی جو ہے وہ علوم و فنون ہے فنون ہے جس طرح کہ دیوار بنانا ایک فن ہے کسی جگہ اگر یہ سکھایا جاتا ہو مستریوں کا کام تو وہ علم و فن ہے اسی طرح ہر چیز قرآن و حدیث میں جب علم کا لفظ آئے ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں تو انسان کا تقاضا ہے کہ اس کو وہیں تک رکھا جائے وہیں سے آگے کا نمبر نہ ٹرانسفر کیا جائے یہ علوم فنون ہے پیشے ہیں لیکن علم نہیں ہے علم وحی و قرآن علم ما فی قال اللہ و قال رسول وما سوا ذلك وسوس الشیاطین
अगर से यार जो علوم है मसलन इंजीनियरिंग डॉक्टरी वगैरह वगैरह ये तकाजा जमाने का हो फर्ज किफाई होगा बाल बखात इसका करना लेकिन हम सिर्फ ये कहना चाह रहे हैं कि यह इल्म नहीं है इल्म नहीं है इल्म कुरान और हदीस वही वही ولقد عهدنا الى ادم من قبل اب چونکہ بتایا کہ قرآن آیا الفاظ اور معانی دونوں کے حقوق پورے کرے آپ نے اب موسیٰ اب آدم علیہ السلام کا واقعہ انہیں بھی اللہ نے کچھ اپنے وہی وہی دی تھی کچھ احکام دیے تھے ان سے خطا ہو گئی پھر سزا بھگتنی پڑی اسی لیے قرآن سے ہم جڑے رہے وہی سے جڑے رہے ہر ایک جڑے رہے ہیں نا کہ اپنے بچ کی وجہ انہیں پھر سزا ملے اس کی وَلَقَدْ عَيْدَنَا إِلَىٰ آدَمَ قِدْنَا مِنْ يَوْمْ دِيَا تَا ہم تبری صاحب لکھتے ہیں وَلَقَدْ وَصْوَيْنَا مضبوط ہوں دیا تھا إِلَىٰ آدَمْ کو من قبل و پہلے فَنَسِيَا اچھا معنی ہم مجاہد صاحب اس کا لکھتے ہیں فَنَسِيَا تَرَكَ أَمْرَ رَبِّهِ اسے ہی سلسلہ تھا تَرَكَ أَمْرَ رَبِّهِ رب کی بات ہے چونکہ نسیان ہے نسیہ ہے عربی گرامر میں نسیہ ترک کا معنی بھی رکھتا ہے چھوڑنے کا ایک کام میں نے نہ کیا کہتے بس نسیہ بھول گیا جیسے ہم بھی کہتے ہیں کہ ہمارے کام نہ کریں کہ میرا بھول گیا بھولا نہیں ہوتا آپ اس کا نہ کرنے کو بھولنا کہہ رہے ہیں نسیہ ولم نجد له عزما ہم نے نہیں پایا ان کے لیے عزما ہم عطیہ صاحب لکھتے ہیں حفظ حفاظت عرض اور انشاء صبر لکھتے ہیں رب نشد و عزم وعد لہذا ارادے کی پختگی اور حفاظت اور صبر ایک چھوٹا سا مسئلہ سمجھیں آگے بات کرنے میں اور سمجھنے میں تھوڑی آسانی ہو اچھی طرح صبر اللہ آپ نے اس بات میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے اور ہونا بھی نہیں چاہیے ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں انبیاء معصوم لیکن کوئی اختلاف نہیں جو کرے وہ غلطی پر ہے انبیاء معصوم ہوتے ہیں لیکن انبیاء کا معصوم ہونا اور اللہ کا معصوم ہونا فرق ہونا چاہیے تھا اللہ کا معصوم ہونا انبیاء کا سوال یہ ہے یہ تو عقیدہ ہے نا کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں اب یہ معصوم ہونے کا معنی کیا ہے یہ ذرا سمجھنے کی چیز ہے انبیاء کے معصوم ہونے کا عموماً عوام یہ سمجھتی ہے اور بہت کچھ اہل علم بھی کہ معصوم ہونے کا معنی ہے کہ نبی سے نہ خلاف اولا نہ صغیرہ نہ یہ نہ ہو اس طرح اللہ اذن ربی ولا ینسا اسی طرح انبیاء کیا جبکہ آخر کہہ دیا ہے کہ اللہ اور رسول کا فرق ہے صحیح نظریہ اور عقیدہ اور جو جس کو دلائل سپورٹ کرتے ہیں اور اس عقیدے کے بنا پھر ایسی آیتیں پریشان بھی نہیں کرتی پھر آیتوں کی تعویل کی ضرورت بھی پیش نہیں آتی بھیجا تحریف کی بھی ضرورت پیش آتی اور یہ ہے اس طرح سوچنا بتائیں کہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے اور دیگر نے کہ انبیاء کے معصوم ہونے کا معنی یہ ہے کہ قبائد ان سے بالکل نہیں ہو سکتی غیر نہیں ہوتی خلاف اولا بعض اوقات صغائر یا کوئی کبھی کوئی چھوٹی موٹی ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں لیکن اللہ کی نگرانی میں رہتے ہیں فہم کا بیا جانا اللہ پھر فوراً جو اس کی اصلاح کر دیتا ہے جبکہ ہم جو ہیں ہم خطا کیے جاتے ہیں اور مر بھی جاتے ہیں بعض اوقات کوئی اصلاح ہماری ہم درست سمجھ لیتے ہیں اور کیے جا رہے ہیں نبی خطائیں کرتا نہیں ہے کبائر کفر وغیرہ بالکل نہیں کبھی کبھار اگر 19-20 کو ایسی چیزیں ہوں تو اللہ فوراً اصلاح درستگی کر دیتا ہے یہی معصوم ہونا ہو گیا نا کیونکہ غلطی ہوتی نہیں ہے ہو جائے درستگی ہو جاتی ہے ہماری ہوتی رہتی ہے درستگی ابھی ہم انسانوں کی نہیں ہوتی اور جب آپ نے یہ عقیدہ سمجھا تو پھر آپ کو عبس و تولا پر بھی اعتراض نہ ہوگا یا ایو نبی المتحرم ما حل اللہ و لکتب تنیم رضاق ازواج پر بھی اعتراض نہیں رہے گا یہ فغوار یا اعتراض اس پر اعتراض نہ ہوگا رب نجد و عزما پر نہیں رہے گا اور بات بھی حد ہو جائے گی اور اقلی اعتراضات بھی اس میں ہوگا نا کہیں یہاں پر اقلی اعتراضات آئے گا جب جواب بنتا ہی پھر نہیں ہے
جماعة الصلاة يدوما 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 بجرار كلام الصلاة ماذا صلاة يا أصل لكن أمام أخوة بعد نہیں سمجھ رہا تھی أمام بس وہی جو ہمارا عقیدہ وہی شارٹلی پر واقعی انبیاء جو معصوم عن الخطاء علمی تفصیلات یہ ہیں انبیاء کے معصوم ہونے کا خطاء مانا ہے کفر شرک نعوذ باللہ کبائر بڑا نہیں ہوتے اور کبھی کبھار اگر خلاف اولا بھی کام ہو گیا کوئی سہو سہو ان سے ہوگی اللہ فوراً اس کی اصلاح کر دیتے ہیں ولقد عهدنا الى ادم يقين همنا بخطاكم يا ادم عليه السلام قبل سفر فنسي الرجول فنسي معنا ترك عمل الرجول قلنا بلا دي لا كون كون ولم نجد له عزما من اراده المخطئين باي حفاظتنا كرسك واذ قلنا للملائكه دي ورجم هم كها فرشتون سيخشدوا لادم سجد كرو ادم فسجدوا نسجد الا ابليس سوائے ابلیس کے ابا انکار کیا ابا آگے وقف ابا انکار کیا اور پکا کیا پورا کیا چیز رکھا دیا کفر سے بڑا انکار کوئی نہیں اس نے بات یہ بات کی ابا قلنا ہم نے کہا یا آدم یا آدم ان ھذا عدو لك یہ ابا جو ہے نا اللہ کے حکم کے مقابلے میں ابا یہ ابلیس کی صفت ہے شیطان کی صفت ہے مومن کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے حکم اور ابا ابا انکار کرتا رہے كل أمتي يدخلون الجنة إلا أبا قيل ومن أبا يا رسول الله قال ألقاني دخل الجنة من أصاني قال أنا الله كي لي أبا أنا رسول كي لي أبا بس جو كي لي ماننا فقلنا يا آدم هم لك يا آدم إن هذا عدو لك بشك تر دشمن ہے ولزوجك تیری بیوی کا فلا يخرجنكما جنا نکالے دونوں پر شکر ایک کہوں تو چلے جانا جم جاتا ہے نہ نکالے ہم دونوں کو من الجنہ جنت سے بتش آپ شقت میں پڑ جائیں گے ہم تو بڑی صاحب لکھتے ہیں یقون عائش کا مکر کیا دیکھ پھر آپ اپنے ہاتھ کی محنت اور کمائی وغیرہ یہ کریں گے ہاتھ ہاتھوں سے پھر زندگی بنانے لگے شقت اس میں ان لك ان لا تجوع فيها ولا تشقى تشقى شروع میں تشقى ہے اس میں کہ یہاں پھر تشقى ہے سمجھ یہ ہے اشارہ یہ ہے کہ وہاں مان زمان آدھے کو مان تشقى قرآن تشقا کے لیے مشقت پر آنے کے لیے نہیں ہے بلکہ قرآن اور وحی کی مخالفت جو ہے وہ تشقا فلاح الجنت من الجنت دے تشقا ان لك ان لا تجمع فيها ولا تعرى بشد آپ کے لیے ہے یہاں ان لا تجمع فيها کہ آپ بھوکے نہ ہوں گے جنت میں ولا تعرى اور نہ بے لباس ہوں گے لباس میں بہترین ملے گا اور کھانے کے لیے بہترین وأن لك لا تسمو فيها نا أبياسي هون نا أبياس دي هو يك بني زريات إنسان سمعت روتي كبرا مكان القرآن نهيه بار دي بار روتي كبرا مكان نا أكثر شيء هذا سمعي هي إن نارا إسلامي نارا نهيه روتي كبرا مكان جا ما تني خبر دي يد ترى سر يه إلا دهرية كنارا ترى سر زمین اور زر زر مشترک زر زر زمین اور زر زر مشترک اسی کو پھر دنیا کی ذریات اسی کو خدائی کیا ہے کہ بس عورت اور زر زر سونا چاندی اور مکان کا اور یہ پھر چونکہ ہمارے جنہوں نے نعرہ یہاں پر رائج کیا ہے ہم سے متاثر ہیں ان میں اجراسی تھوڑی زیادت ہے اس زمانے کا خصوصا مردوں کے زمانے میں تو یہ نعرہ پھر یہاں ٹرانسفر کیا گیا ہے اس کو دوسری شکل دی گئی ہے روٹی کپڑا مکان دے یہی حد تک کے زندگی کا مقصد یہی کہا جاتا ہے روٹی کپڑا مکان یعنی خدائی کے قسم اور ختم اس طرح کے دہری کہہ رہی تھے اور جی یہی اسی ساری زندگی اسی مقصد کے لیے جینا ہے انسان ہونا تو یہاں لکھے آپ اللہ تجمع فیا ولا تعالیٰ نہ بھو نہ پیاس اور اسی طرح لباس مانا بڑا تارا لباس کپڑا کپڑا ورنہ کلا تزوفیا ولا تزہا اسی طرح آپ پیاسے بھی نہ ہوں گے ولا تزہا نہ دھوپ لگے گی بہترین زندگی جنت ایسی دھوپ تو پریشان کیا فوس وسائل لے شیطان انہوں نے وسوسہ دیا شیطان نے قال کہا یا آدم آدم ادلک کیا نہ کو نہ بتاؤں علی اشرف الخلد ہمیشہ کا درخت اشرف الخلد
वो खाने की हमेशा रह जाएगा जन्नत में। मुल्क ला यबला और ऐसी बादशाह जो पुरानी ना हो खत्म ना हो मुसीदा ना हो हमेशा के लिए बादशाह मुल्क कबीरा जन्नत में। पकाना बिना दोनों ने खाया उससे जन्नत की लालच दी हुई कसमें उठाई गई कासम उठाई लकमाल बिना ना सुनी वरत नौमा सवादुमा जाहिर हो गई दोनों के लिए दोनों की शर्मगाह हैं। ये गुनाह जो है ना जलील किया करता है कपड़े उतारा करता है इज्जतें छीना करता है वो तफरीका या सिफाने वो दोनों चिपकाने लगे अलैहिम आफ़ पर मोरक जन्नत तफरीका हमारे मुकाबले में से इसको इस्फान के साथ मिलाकर तुलना करें दोनों चिपकाने लगे चिपकाने शुरू हुए अलैहिम खुद पर मोरक जन्नत पत्ते जन्नत के लिबास उतर गया ना अब उससे खुद को छुपा रहे हैं। आसार मुरब्बहु नाफरमानी की आदम अलैहिस्सलाम ने प्यारक की फबावार अगवा का फादर तर्जमा या दफन आदम अनु भी मतलूब से गाफिल बनाए गए हैं और फसल हयात या इस तरह की बात भी मशहूर है ईसा फबावार मतलूब से आए थे जिंदगी फतशका वाली होगी फबावार बाकी नबी ऐसी आप गुमराह माना ना करें अब या के और फा चुने जाते हैं जो अपनी इज्जत को बनाने वाले समझ तब अब ये देखें इसको अगर अगर आप वो अकीदत है और वो जो आपके जी खिलाफ अमला वगैरह वगैरह कुछ भी नहीं कर सकता फिर ऐसी ऐसी आदतें फेरनी पड़ जाती हैं असल से आसाद और अब समझ तब और ये दरअसल अंबिया की शान कम करने के लिए सिलसिले आते नहीं होती बल्कि अल्लाह की कुदरत को बयान करने के लिए होती है कि नबी भी अल्लाह का मोहताज है नबी भी कभी भी गुनाहों से बचना जरूरी है और यह फिर इंसान को टच होता है कि तुम किस बात की बात लिया हो मैं अपने बंदे जो खास खास करें उन्होंने गुनाह किए हैं तो कितना कितना प्यारा फायदा है इसमें कितनी प्यारी चीज है कितना प्यारा तसव्वुर दिया गया है गुनाह ऐसा जहर है कि नबियों को भी परेशान कर देता है तो फिर बिलावला वही बात है ना बस इस किस्म की आया कहा नहीं सब उसका मौजू जान लिया मैंने मकसद जान लिया मेरे मसले खुद याद हो जाते मुश्तबा और वो फिर जब भी नबी या सियाबी वगैरह कोई ऐसी बात आती है शान कम करती है तो साथ ही फिर शान को बढ़ाया जाता है ये कानून है मुश्तबा और वो फिर उन्हें चुना गर्म ने खालिस कर लिया बता बाद में तो कबूल की रहम फरमा कर मेहरबानी फरमा कर उनको मजे हुए और रहमतें फरमाई तो वो कबूल फरमाई वादा और हिदायत दी कादा मुतामिना जमिया कहा लेकिन चुके जहर तो भी लिया नुकसान तो होना है बोलती कादा का यह हतवा उतर जाइए दोनों मिनाए जन्नत से जमिया तमाम के तमाम जमी तस्नी और जमा दोनों की तायद के लिए ताकीद के लिए आती है अगर तुम्हारे पास आए पहुंचे ना इधर से कोई हिदायत तो उसकी पैरवी कर ली माना इसके बाद एक इसकी पैरवी करी और जो पैरवी करेगा आगे फिर बात मौजूद है हमारे तबाह होता है जो पैरवी करेगा मेरी हिदायत का कुरान की वही की फला यजुन रब्बी वला यजुन वला इश्का वला गुमराह होगा वला इश्का ना मुशक्कत में पड़ेगा ना बदबस्ती में जाएगा वही जो है जाती है बदबस्ती से मुशक्कतों से वना अल्लाह दिक्री फइन्ना लहु मआशतन जन्नत जो कोई हरास करेगा मेरे याद से उसके लिए होगी मईशत मईशत माना यार पैसा नहीं है गुजराने जिंदगी है उसकी जिंदगी होगी जब कर तंग जो हार से हरास करेगा जिंदगी उसकी तंग पड़ जाएगी और आशुर हो यो मल कयामत आमा हमसे उठाएंगे जमा करेंगे कयामत के दिन से उठाएंगे आमा अंधा होकर अंधा करेगा उठाएंगे खाला रब्बे जमा नशर तरी कहेगा वो ऐ मेरा रब रब्बी है जब मैं हशर बनी है तुमने मुझे क्यों उठाया अल्लाह का क्या वक्त तुम तो बसीरा मैं देखा करता था मेरे को नजरें थी अल्लाह फरमाए मैं कर रहा है कि अल्लाह का आया तो इसी तरह तेरे पास पहुंची थी हमारी आया वही आई कुरान आया रसी था तूने बुला दिया जहाँ ये अहकामात मुगारे से तजावुज किया इसके अंदर यह मारे के दाखिल है कि मतलब कुरान को कबूल जाए नसीता
وكذلك اليوم تنسى والسدرات تو بلا دیا جائے گا آج تو جہنم ہے بڑا بلا دیا جائے گا وكذلك اليوم تنسى تیری بنائی نہیں دیکھو مار پڑ رہی ہے اس کی آنکھیں بند کی گئی ہو بڑی عجیب ہوتی ہے دھکا دیا جا رہا ہے وہاں پر پھینکا جا رہا ہے اور آنکھوں پر پٹی ہے انسان کا تو یہ سزا سخت ہوتی ہے آنکھیں نہیں کام کر رہی اور سزائیں دی جا رہی ہیں وكذلك اليوم تنسى اسی طرح جو ہے تو بلا دیا جائے گا وكذلك نزيم الاسرف بڑی سخت سزا اللہ کی اس بنا سے مشرق کی 14 نمبر حدیث حدیث دعان میرے سلام نے ان سے فرمایا تھا جب کہ میں دعان کروا رہے تھے جی آپ سے ہم بات کہہ دیں جو کہ ان آدھا و دنیا اہم من عذاب الاخرہ یہاں کی عذاب ہے بڑے معمولی ہیں آخر کے عذاب کے مقابلے میں وَكَذَلِكَ نَزِيمَ تَعَصْرَفَ اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں اس بندے کو جو حد سے بڑھ جائے ولم يؤمن بآيات ربي اور ایمان نہ لائے رب کی آیتوں پر جو اسراف کرے اللہ کے حکم کو کراس کرے رب کی آیتوں پر ایمان نہ لائے اسے اسی طرح ہی بدلہ دیں گے قیامت کے دن اندھا کر کے اٹھائیں گے اس انسان کو وجعل عبد آخرت اشد و ابقى بے شک آخرت کا عذاب اشد بہت سخت ہے وہ ابقى زیادہ باقی رہنے والا ہے فرعون نے کہا تھا کہ بتعلم من اشد عذاب و ابقى شکر یہاں اس کا گزر ہے آخرت کی طرح عذاب کیا آخر ہے شکر کیا ہوگا وہ سخت ہوگا العذاب الاخرت اشد و ابقى اہو من عذاب الاخرہ جل عالم افلم یاتی سخت بھی ہے ملقات اس طرح سخت ہوتی ہے اسے کسی کا ہاتھ کاٹا جا رہا ہے سب پتا لیکن دو چار سیکنڈ پانچ چھ چھ منٹ کی سختی ہوگی پھر ختم سخت بھی ہے اور پھر وہ اب کا بھی ہے رہنے والا یا بال کا بھی اب کا ہے لیکن سخت نہیں ہے ڈنڈا مارا جا رہا ہے وہاں کا ہلکا کر کے زیادہ مارے نہیں ہیں یار اس بات دی جا رہی ہے تھوڑی تھوڑی کر کے لیکن دیا اشد بھی ہے اب کا سخت بھی ہے اور ہمیشہ آپ کا سمرا دینے کا زیادہ بنی ختم ہو جائے اگر بندہ کافر ہے ہمیشہ ہی افلم یهدی لهم کیا ہدایت نہیں دی انہیں کم اہلکنا کس چیز نے دو تفسیریں ہیں ایک ہے افلم یهدی لهم کم اہلکنا کو فاعل بنا لیں کہ کتنے ہم نے ہلاک کیا کہ اس چیز نے لوگوں کو ہدایت نہیں دی اس چیز میں ہدایت کا ذریعہ نہیں بنی تو پرانی اقوام تباہ ہوئی اس سے تو ہدایت نہیں بنی تھی افلم یهدی لهم دوسرا کہ اس کو قرآن سے بانٹ گئی اس قرآن کی بات ہو رہی ہے قرآن نے ہدایت نہیں دی قرآن کے ذریعے ہدایت یافتہ نہیں ہوئی افلم یهدی لهم کیا ہدایت نہیں دی کما ہلکنا کتنے ہم نے ہلاک کیا قبل میں سے پہلے من القرون بستیوں میں سے قوموں میں سے کتنے قوم ہم نے ہلاک کیا کتنے زمانے اہل زمانہ یمشون فی مساکنہم یہ چلتے ہیں ان کے بازار ان کے گھروں میں یہ ان کے گھروں میں رہ رہے ہیں جل رہے ہیں پھر رہے ہیں یہی وجہ ہلاک ہوئے ہیں اور عبرت نہیں حاصل کرتے ان فی ذلک الآیات لأولی بشک اس میں نشانی ہے لأولی النہا عقل والوں کے لیے مندوں کے لیے بڑی نشانی ہے اس میں ولولا کلمۃ سبقت من ربک اگر تیرے رب کی بات سبقت نہ لے جا چکی ہوتی اگر بات نہ ہو چکی ہوتی تیرے رب کی طرف سے سوال آیا کہ ان کو عذاب اللہ کیوں نہیں دیتا اس کی دو وجوہات بتائی گئی ایک تو یہ کہ تیرے رب کی لکھ جو ہے وہ ایسی کلام نہیں ولولا كلمة سبقت من ربك اگر بات تیرے رب کی طرف سے گزرنا چکی ہوتی لکان نظاما تو ہوتا یعنی عذاب نظاما چپٹنے والا ان پر یعنی ہمیشہ پھر پر عذاب آتا اور اسی طرح ولولا اجل مسمى واجل مسمى اور اگر نہ ہوتی ایک میعاد مقرر تیرے رب کی بات نہ ہوتی اور اسی طرح مقرر وقت فقط فصبر على ما يقولون قرآن پڑھنے والے کو پریشان کیا جاتا ہے فصبر على ما يقولون صبر کرتے رہیے مالا ما يقولون باتوں پر جو لوگ کرتے ہیں وسبح بحمد ربك اور تسبیح بیان کیجیے اپنے رب کی حمد کے ساتھ ہی سبحان اللہ بحمد سبحان اللہ العظیم قبل طلوع الشمس فجر کے طلوع ہونے سے پہلے قبل غروبیا غروب ہونے سے پہلے فجر کی نماز عصر کی نماز صبح شام کے اذکار اور اس میں عمومی بندگی بھی مراد ہے کہ صبح شام مانا 24 گھنٹے ہر وقت اللہ کو یاد کیجیے ومن آناء اللیل اور رات کی کچھ گھڑیوں میں اوقات میں بھی فصل میں بس تسبیح بیان کی نہیں ہو تو رافت نار اور دن کے حصوں میں بھی رات کی گھڑیاں دن کے حصے
سعيد الأطراف النهار ظهر السبت صبح الشام لعل اترضى آپ راضی ہو جائیں سمجھ آئیے کہ اللہ کی رضامندی بلکہ بندے کی رضامندی بندے کو سکون کا ملنا راحتوں کا نصیب ہونا چین امن یہ نمازوں اور عبادات سے جڑا لعل اترضى اور تمدنا الیک پرارتھنا بڑھائیں اپنی دونوں آنکھیں الی ما تانا بھی ان فائدوں کی طرف نعمتوں کی طرف وسائشوں کی طرف جو ہم نے انہیں دی ہیں ازواج ممن ہو نہ جانا دیکھنا تک نہیں ہے باقی تو چھوڑی ہے بندہ متاثر ہو کیونکہ پیچھے لگ جائے آخر میں بندہ ارض ہو جائے دیکھنا تک نہیں ہو رہا تو مدد آئیں گے نہ بتانا ازواج ممن ہو کئی قسم کے لوگوں کو میرے ہوتے ہیں ان میں سے کئی قسم کے لوگوں کو ہم نے فائدے دیے ہیں اسے نہیں دیتے زاد الحیات الدنیا یہ سب وزینت ہے خوبصورتیاں دنیا کی زندگی کی لا یغرن کا تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثواب جہنم بئس المآب نفتنا فی تاکہ میں نے اپنے آزمائے آزمائش ہم نے دیا ہے سب کچھ یہ امتحان ہے بار جسم اور اس بار پھر خیر و وقا اور پھر رب کی عطا یہ بہت بہتر ہے وقا اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے زیادہ باقی رہنے والی ہے دنیا دین کی دنیا کو نہ دیکھا جو اللہ نے آپ کو دین دیا یہ خیر و وقا ہے یہ اس کو رب دیکھو اسی نظمی میں داخل جو رب آپ کو تھوڑا بہت دے رہے ہیں دنیا جو معمولی آپ کو دی ہے وہی آپ کے لیے بہتر ہے تھوڑا ہے مبارک ہے خوبصورت ہے بہتر ہے وامر لك بالصلاه حکم دیجیے اپنے اہل کو صلات نماز پر قوم سب والی کو نارا والی بات ہے جانوں سے بچانا واستغفر عليها وان لك كبيرة الخاشعين والی بات آسان کام نہیں نماز کی بابت کرنا واستغفر عليها اس پر مضبوط ہو جائیے صبر کیجیے لا نصر کا پھر ہم بندگیاں بتا رہے ہیں یہ کرنے کی ہے جیسے انسان کمر بیٹھیں گے ویسا ویسا کاروبار لا نصر کا رزق ہم آپ سے نہیں مانگتے رزق جو جیسے آپ سمجھ بیٹھیں گے رزق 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 پوری زندگی کمانا کمانا یہ ہماری ڈیمانڈ نہیں ہے لا نصر کا ہماری ڈیمانڈ یہاں رزق کی نہیں ہے اسی طرح اللہ سے رزق کا دوسرا معنی ہے ہم نہیں مانتے ہم ہمیں دیجیے کھانے کے لیے ہم اپنی روزی کا سوال روزی کا سوال تم سے نہیں کر رہے لانا سلام کا رزق ہم سے نہیں مانگتے رزق ان اللہ ما اريد ان رزق وما اريد ان يدعون ما لبعد لا نہیں چاہتا کہ ہم روزی دی جائے کھایا جائے بلکہ نہ ہم نے رزق کا ہم تو ہے رزق ہے جو ہم نے دینا ہے ہماری بندگی کرو آپ نے وہ اصول پڑھا جہاں اپنے قرآن میں عبادت کا تذکرہ آئے گا رزق کا ساتھ عبادت کا بھی آئے گا اب یہاں نے کہا رزق کی بات آئی تو شروع میں عبادت کا مبارک مسلا چونکہ انسان کی روزی وسائل سے جوڑا زیادہ جو ہے مومن کی روزی آپ کا مومن کی روزی وسائل سے زیادہ ایمان اور عبادت عبادت سے جڑی ہوتی ہے اس کے قرآن جہاں بھی بات کرتا ہے روزی کی وہاں ساتھ عبادت کا بھی جوڑ دے گا جہاں بھی ہم قرآن میں پڑھے ساری جگہ آئی ہے والعاقبة للتقوى يا تقوى سال الله تقوى عبادة حسنة والعاقبة للتقوى الانجام يا تقوى کے لئے متقين کے انجام بہتر ہوگا جس میں تقوى ہوگا وہ اسی کے انجام کا جب یوں حالا ہوگا وقالوا کہتے ہیں لولا یا تو لولا تیتینا بیا یا تیمی رب کہ کیوں نہیں لاتا ہمارے پاس نشانی اور بلارے میں اپنے رب کی طرف سے رب نشانی نہیں چاہیے قرآن ہے نا اولم تاتیہم بینتوں ما بسرکت اولا کیا ان کے پاس نہیں آئے بینتوں ذات ما بسرکت اولا اس کی جو پہلے سے حقوں میں موجود ہے ان کی گزار آ چکی ہے اقوام کا تذکرہ موجود ہے اللہ نے نشانی ہے اللہ نے نہ مانی تباہ کی برباد کی اب تم بھی پھر یہ تمہارے ساتھ ہی ہمارے ساتھ بھی ہونی ہے ہو جائے گی اس طرح بہت سی حقائق کتابوں نے بیان کی تھی آنکھیں کھل جانی چاہیے ولو انا اهلكناهم بعذاب من قبله اور اگر ہم نے
کے عذاب نہ قبلی عذاب کا کرنے سے پہلے رسول کے آنے سے پہلے گیا اللہ اگر ہم پر اللہ ہمیں پر عذاب لگا کے ہلاک کرتے دیکھیں آپ رسول کی قدر نہیں کر رہے رسول کو نہیں مانتا رسول کی بات کو نہیں تصدیق کر رہے لائی قرآن کو نہیں لے رہے اب یہ کر رہے ہیں اب اگر اور اگر اللہ نے رسول کی نعمت نہ دی ہوتی اور پہلے بدلا دیا ہوتا ہمیں چیخنا کہ رسول آیا نہیں ہے مجھے پوری کی نہیں اور مار دیا اس لیے قدر کرنی چاہیے اگر یہ نہ ہوتا تو بات ہے آپ کے تمہیں رونا تھا جی رسول نہیں آیا اللہ نے ہلاک کر دیا اب اللہ نے پوری کر دی تو قدر کریں اس کی وَلَوْ أَنَّا لَكْنَا بِعَذَابِ مِنْ قَبْلِهِ اگر ہم اللہ کریں کرتے عذاب دے کر من قبل سے پہلے رکھا تو کہنا تھا رب بنا رب لو لا سنت لینا رسولا لیکن نہ بھیجا ہمارے دل رسول پھر یہ کہنا تھا فرد تم آیات کا ہم پیروی کر دیتے آیات کی آج رسول آیا آیات آیا ایمان کل میں مجھے پیش کر رہا تھا کہ یار اللہ نے یہ نہیں آج جب اللہ نے کر دیا مانتی ہے جفا ہے اس انسان کا حضرت ہم آیات کی ہم پیروی کر دیں تیری آیات کی پیروی کریں گے قبل اس سے پہلے ہم نے دیکھ لگا ہم نصاب میں ذلیل ہوتے ہیں ونخ ذا نصاب جا رہے ہیں رسول بھیجنا تھا ہم اس کی پیروی کرتے ہیں ذلیل نہ ہوتے رسوان نہ ہوتے ہیں ہمیں ذلیل اور رسوان سے پہلے پیروی کر دیں قل کہہ دیئے قل کل متربص نشانی تو ہے نا یار قرآن سے بڑا نشانی کیا ہو سی بخاری کی 50-81 نمبر حدیث میرے سنا فرماتے ہیں کوئی بھی نہیں آیا نہیں بھیجا مگر اللہ نے نشانی دے کر بھیجا اسے بعض سے دے کر ایمان لائے نشانیوں کو لے کر اور مجھے جو نشانی دی گئی ہے وہ تھی تو وحی وحا اللہ الیہ مجھے وہی دی گئی ہے بھائی یہ اللہ کی نشانی ہے فرج ہوا نہ کون اکثر متابع ہے وہ قیامت مجھے اللہ سے امید ہے کہ میرے سب سے زیادہ فالوور ہوتی ہوں گے قیامت کے دن وجہ یہ ہے کہ نشانی ہی فالوور بنانے والی ہے متی بنانے والی ہے وہی ہے اور وہی ایسی نشانی کر لو پڑھیں تو ہدایت کی طرف آئے دیکھیں سمجھیے عام نشانی اگر لائی جاتی جس طرح قرآن پتوں میں لاٹھی شاٹھی کیا ہوا نا مثلا کسی نے موسیٰ علیہ السلام کی نشانی دیکھ لی کہ ہاتھ اور چمکنے لگا ہے لاٹھی کے سامنے تو اس سے متاثر ہو گیا اب وہ چاہے گا کہ آئی کس پر یہ بندہ ہے بندہ پھر ڈھونڈے گا اس کی تبلیغ کیا ہے پیغام کیا پھر وہ ڈھونڈے گا واسطے آ گئے نا ہماری ایسی نشانی ہے کہ نشانی خود ہی پھر ہدایت ہے نشانی نا جب دیکھی وہ خود راہ دکھائے گا بات آپ سمجھ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی نشانی راہ نہیں دکھائے گی یہ بتائے گی کہ بندہ ٹھیک ہے لیکن خود جنت کا راستہ نہیں دکھا سکتا تھا اس لیے ارجو ان اكون اكثر متابعتا من القيامه مجھے اللہ سے امید ہے کہ میں سب سے زیادہ مطیع رکھنے والا ہوں گا میری امت سب سے زیادہ ہوگی چونکہ نشانی ایسی ملی ہے وہی ملی ہے واقعی کتنی پیاری اللہ رب العالمین کی عظیم ترین یہ کتاب ہے اور کہہ دیجیے کل متربص ہر ایک انتظار کرنے والا ہے ٹھیک ہے کیونکہ میں نشانی اپنی مرضی کی چاہیے لیکن یہی بات ہوگی نا سمجھیے کہتے ہیں جی ایمان نشانی لائیں ہم ایمان لائیں اللہ کہتا ہے یہ نشانی جو آئی ہے وہی ہے وہ کہتا ہے نہیں جی ہماری مرضی کی ہے اور قانون یہ ہے کہ مرضی نہیں چلے گی تو اب ایک ہی بات رہ جاتا ہے تمہیں نشانی چاہیے ہم لے آئے ہیں اب تمہاری ڈیمانڈ ہے ہماری مرضی پر ہماری مرضی تمہاری مرضی کرنی نہیں ہے تو اب بس یہی بات رہ جاتی ہے کہ تو ادھر صحیح ہم ادھر صحیح اور کہہ دیجیے کل مطلب بسانے کا انتظار کرنے والا ہے تمہیں انتظار کرو بڑے انتظار کرنے والا تمہیں انتظار کرو ہر ایک انتظار کرنے والا تمہیں انتظار کرو ہم بھی انتظار کریں وقت بڑا قاضی ہے بڑا مسئلہ انتظار کر لیتے ہیں بار چل جائے گی اور ٹھیک کہا قرآن میں جس نے نشانی مانگی تھی آج کتنے ہمارے لیے تو بات واضح ہو گئی ہے نا تباہ برباد ہوئے انجام پہ فیصلہ کر دیا کہ وہ لہب جہل یہ مراد تھے یہ تباہ ہونے والے تھے غلطی پر تھی بیٹھ بیٹھ اور نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر اور صحابہ مسلکی پر تھے اور کل لوگ متربس کہہ دیجیے ہر ایک انتظار کرنے والا ہے متربس ہو تم انتظار کرو ستا رہا ہے تم جان لو گے من اصحاب الصراط السوی کون ہے سیدھی راہ والا برابر ہو سیدھی راہ سوی بالکل سیدھا یہ سنائی تھی نا ماجہ کی گھر نمبر حدیث
كرسنا بخط كاتشين اك سيدة باقوان على صراطي مستقيم اي سيدة راجل اخبر باقي نشان ما بيران جان مغت عمر قريب من اصحاب الصراط السبيل كون ها سيدة والا برابر سيدة صراط السبيل من اخدا كون ها دائت والا القى البندق الى ٹھیک ہوتی بند خود خراب ہوتا ہے بالکل صحیح قرآن و حدیث اللہ نے نصیب کیا بندے نے قسم کھائی ہے ہماری جنت نہیں عمل نہیں تب بھی ہدایت نہیں ہو سکتا اگر یہ 100% کسی اچھے گھر میں پیدا ہو قرآن و حدیث کا گرانا کھائے خود نہ چلنا چاہے تو کون سے ہدایت دے گا وہی والی بات ہوگی نا نہ تو کون بالغ اللہ کی شرط کی بلکہ کباسی کو کفے ہی لگنا یہ تو رفا خود تو پانی نہیں آئے کرتا لینا پڑتا ہے وہ مانے ہم اللہ سیدھی راہ والا اور پھر ہدایت اس راہ پر چلنے والا کون سیدھی راہ والا ہم نے کہا کون ہدایت کو پانے والا ہے یہ جان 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 گئے جان گئے دنیا جان گئی محمد اور اصحاب ہوئی اصحاب السعادت سبھی تھے اور انہیں اہتدا بھائی تھے سورۃ کہا پھر اس سورت قرآن پر اور دیگر وجوہات پر بات کرنے والی آپ کہہ سکتے ہیں وہیں پر بھی قرآن وہیں پر بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأنبياء اختروا للناس حسابا بعقلة